رسول اللہ نے اس کی وضاحت کر دی یہ کہ میری زبان موت کے تعلق سے اور کہتے تھے دنیا اور آخرت کی سب سے بڑی ہولناک چیز جو ہے وہ موت ہے تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جب بھی لوگ آتے تھے وہ اللہ کی طرف سے وہی اور آگے فرمایا کرتے تھے اور کہتے تھے کہ اس کی تکلیف اس کی ہولناکی ایسی ہے کہ آروں کے چیرنے سے زیادہ اذیت دہ چیز ہے یہ اگر اسلام تلوار کی دھار پر پھیلتا تو 800 سال تک جس قوم نے اسپین پر جن لوگوں نے شاسن کیا اسپین پر اگر پلان کرتے کہ ہر سال 1000 لوگوں کا ایکسیکیوٹ کرنا ہے صرف یہ آبادی آج کیسی تھوڑی تھی اس زمانے میں لوگ آبادی اتنی نہیں تھی تو 800 سال میں کیا کچھ نہیں کر دیتے تھے and its military protection allowed a degree of peace and prosperity that had never been known. The reach of this civilization's commerce extended from Latin America to China and everywhere in between. And this civilization was driven more than anything but by inventions. بسم اللہ الرحمن الرحیم ان الحمد للہ نحمده ونستعینه ونستغفره ونعوذ باللہ من شرور انفسنا ومن سیئات اعمالنا من یهدی اللہ فلا مضل له ومن یضلله فلا هادی له واشهد ان لا الہ الا اللہ وحده لا شریک له واشهد ان محمدا عبده ورسوله وبعد فإن خیر الحدیث کتاب اللہ وخیر الحدی حدی محمد صلی اللہ علیہ وسلم وشر الامور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار اعوذ بالله من الشيطان الرجيم الحمد لله الذي هدانا لهذا والصلاة والسلام على خاتم النبيين والمرسلين رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي قال النبي صلى الله عليه وسلم انها لن تقوم حتى تروا قبلها 10 آیات وذکر الدخان والدجال ودابتا وطلوع الشمس من المغربها ونزول عیسیٰ ابن مریم ویاجوج وماجوج وثلاثة خسوف خسف بالمشرق وخسف بالمغرب وخسف بجزیرة العرب وآخر ذلك نار تخرج من الیمن تطرد الناس الی المحشرہم اما بعد تمام تعریفیں اس اللہ عز و جل کے لیے لائق و زیبا ہے جو تمام جہانوں کا بنانے والا اور اسے پالنے والا ہے اور درود و سلام اس کے آخری نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر. الحمدللہ جیسا کہ آپ تمام کے سامنے اعلان کیا گیا تھا کہ آج کی اس 9ویں نشست میں 9th سیشن میں میں آپ تمام کے سامنے علامت قیامت جو علامت کبریٰ بڑی بڑی علامتوں کا ایک سلسلہ چل رہا تھا جس میں ہم نے امام مہدی سے جو شروع کیا پھر اس کے بعد جو بڑی علامتوں میں سے جو پہلی علامت آئی خروج دجال ہم نے دیکھا اس کے بعد عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کا نزول ہم نے دیکھا اس کے بعد آپ ہی کے دور اور زمانے میں خروج یاجوج و ماجوج اس کی تفصیلات الحمدللہ پچھلی مرتبہ رکھی تھی. آج کے اس عنوان میں یا آج کے اس درس میں میں آپ کے سامنے بقیہ جو 10 آیتیں جو حدیث آپ کے سامنے میں نے تلاوت کی صحیح مسلم کی روایت ہے. صحابہ فرماتے ہیں کہ ہم ایک مرتبہ ایک دوسرے سے تذکرہ کر رہے تھے اور علامت قیامت کے بارے میں ڈسکشن ہو رہا تھا ایک دوسرے سے. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم وہاں سے گزرے تو کہا کیا باتیں چل رہی ہیں؟ تو کہا ہم قیامت کے بارے میں کچھ ڈسکشن کر رہے ہیں, قیامت کے علامتوں کے بارے میں کچھ ہم جو ہے مشورہ کر رہے ہیں یا اس کے بارے میں گفتگو چل رہی ہے. تب نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ان سے کہا کہ قیامت قائم نہ ہوں گی, انہا لن تقوم حتی ترون قبل 10 آیات, کہ یہ قیامت قائم نہ ہوں گی جب تک کہ تم 10 نشانیاں نہ دیکھ لو. اب وہ کیا کیا نشانیاں تھی؟ فرمایا فذکر الدخان, اور پھر فرمایا پہلا دھواں, پھر فرمایا والدجال, اور اس کے بعد فرمایا دجال کا خروج, ودابہ, اور زمین سے ایک جانور کا نکلنا, وطلوع الشمس من المغربیہ, اور سورج کا مغرب سے نکلنا, پھر فرمایا ونزول عیسیٰ ابن مریم, اور عیسیٰ علیہ السلام کا نازل ہونا, ویاجوج و ماجوج, اور پھر جو ہے چھٹا فرمایا یاجوج اور ماجوج کا نکلنا, وثلاثۃ خسوف, اور تین پھر زمین کا دھسنا, پھر فرمایا خسف فی المشرق, مشرق میں ایک بار زمین کا دھسنا, وخسف فی المغرب, اور مغرب میں ایک جگہ دھسنا, وخسف بجزیرۃ العرب, اور عرب جزیرے میں ایک. تو یہ تین نشانیاں بتائی, تو یہ ہوئے 7, 8 اور 9, اور پھر فرمایا وآخر ذلک نارن, اور آخر میں ایک آگ نکلیں گی, اور فرمایا
تخرج من الیمنی جو یمن کے جانب سے نکلیں گی اور فرمایا تطرد الناس الی محشرہم اور لوگوں کو وہ مقام محشر کی طرف جمع کر دیں گی لے جا کر اکٹھا کر دیں گی. تو یہ 10 آیتوں میں سے 3 ہم دیکھ چکے ہیں پہلے, دجال کا خروج, عیسیٰ علیہ السلام کا نزول, یاجوج و ماجوج کا خروج. آج باقی آیتیں انشاءاللہ ہم دیکھیں گے اور ان آیتوں میں جو تسلسل کڑیاں جو ہم نے جوڑنے کی کوشش کی, چونکہ حدیث میں جو الفاظ تذکرہ جس ترتیب میں, یہ نشانیاں اس ترتیب میں نہیں آئیں گی, یاد رکھی اس کی ترتیب پھر دیگر احادیث میں آپ نے فرمائی. یہاں تو صرف تذکرہ کر دیا کون کون سی 10 چیزیں ہیں, لیکن ترتیب مختلف ہے. جس ترتیب کو ہم نے دیکھا امام مہدی کا ظہور, اس کے بعد جو ہے عیسیٰ علیہ السلام دجال کا خروج دوسرا, اس کے بعد عیسیٰ علیہ السلام کا نزول اور انہی کی زندگی میں یاجوج ماجوج کا خروج. اب آئیے اس کے بعد جو سلسلہ ہوں گا, جو چیزیں ہوں گی اس میں جو اہم چیز ہے جو اس حدیث میں تھا کہ 3 جگہ زمین دھس جائیں گی, 3 جگہ زمین دھس جائیں گی. اور یاد رکھے زمینات تو ویسے کئی جگہ دھستی ہیں, لینڈ سلائڈ, لینڈ زمینیں کھسک جاتی ہے, زمینیں دھس جاتی ہے, اچانک زمین اندر چلی جاتی ہے جس سے شہر اور بستیاں اور مکانات وہ ہو جاتے ہیں, یہ تو بہت ہوتے ہیں. لیکن قیامت سے پہلے چونکہ علامت کبریٰ ہے, اور میں نے یہ بات آپ کے سامنے اس سے پہلے رکھی تھی, علامت کبریٰ قیامت کی وہ بڑی نشانیاں ہوتی ہیں جو غیر فطری اور غیر معمولی ہوں گی. فطری طور سے زلزلے عام دنوں میں بھی آتے ہیں, فطری طور سے زمینیں تو عام دنوں میں دھستی ہے, لیکن یہ غیر معمولی ہے اور فطرت سے ہٹ کر ہونے والا ہے. جیسے کہ چھوٹی نشانیاں وہ ہیں جو فطرت پر ہیں اور بس غیر معمولی طور سے بڑھ جائیں گی, مطلب زنا, زنا ہر دور میں ہوتا ہے, ہوتا رہا ہے, آج بھی ہوتا ہے, قیامت سے پہلے بڑھ جائیں گا. تو کوئی غیر فطری نہیں, لیکن بڑی علامتیں غیر فطری ہیں. تو یہ جو 3 جگہ زمین دھسیں گی, یہ معمولی دھسنا نہیں ہوگا, بلکہ یہ اتنا زبردست دھسا ہوگا کہ بات پورے دنیا میں شہرت پا جائیں گی, معروف ہو جائیں گی, یہ اس کی خصوصیت ہوں گی, چونکہ یہ قیامت کی علامت ہے, یاد رکھی. تو یہ زمین کا دھسنا معمولی دھساؤ نہیں ہوں گا, یہ بہت بڑا دھسنا ہوگا. اور زمین کے دھسنے سے مراد آپ لوگوں میں سے اگر کسی نے دیکھا ہوگا زمین کیسی دھستی ہے, تو اچانک جو ہے بستیاں بسی ہوتی ہے اور وہاں جو ہے زمین اندر چلی جاتی ہے اور کئی 100 میٹر کے گڑھے پڑ جاتے ہیں, گھر مکانہ سب اندر چلے جاتے ہیں, اس کے ایک ایک سب برباد ہو جاتا ہے. یہ ہے دھسنا زمین کا, اندر اندر چلا جانا اچانک, یہ کہے کسی چیز کا بیٹھ جانا, ٹھیک ہے. زلزلے ہی مراد نہیں, زلزلے ایک الگ چیز ہوتی ہے, ادھر کی دھسنا ہے زمین اندر چلے جانا یا اپنی بستیوں کو لے کے اچانک نیچے گر جانا, ٹھیک. تو اس کے بعد جو بڑی علامت ظاہر ہوں گی جس سے لوگوں کو پتہ چل جائے گا قیامت بڑی قریب ہے, ٹھیک, وہ ہوں گا 3 جگہ زمین کا دھسنا, اتنا زبردست, اتنا بڑا دھساؤ کہ یہ بات پورے دنیا میں معروف ہو جائیں گی, یہ فطرت سے ہٹ کر کچھ دھسا ہوں گا, یاد رکھیں. واللہ عالم کتنا بڑا, کس حد تک, کیسا ہوں گا, لیکن حدیث میں جو باتیں پتہ چلتی وہ ایسا ہے کہ کچھ جگہیں تو ایسی دھسیں گی کہ بڑے بڑے شہر اچانک ختم ہو جائیں گے. ایک بڑا شہر ہوں گا, وہ زمین جب دھسیں گی ایک طرف تو ایسا دھسیں گے کہ مکمل شہر ختم. زلزلے میں شہر گر جاتے ہیں, باڑھ میں شہر صرف بہہ جاتے ہیں, عمارتیں ٹوٹ جاتی ہیں, زمین دھسنے میں وہ سیدھا زمین کے اندر اتر جائیں گے, زمین ایک طرح سے انہیں ننگل لیں گی, یاد رکھیں. تو ایسے 3 جگہ زمین دھسیں گی جو اتنے بڑے دھساؤ ہوں گے جس سے لوگوں کو پتہ چل جائے گا, جو غیر فطری ہوں گا, بہت زیادہ اثر رکھنے والی چیز ہوں گی, اور یہ خبر جو ہر جگہ پھیل جائیں گی, یاد رکھیں, ٹھیک ہے. تو یہ خصوصیت ہوں گی ان 3 جگہوں کے دھسنے کا, ٹھیک. اب جو ہے دھسنے کے تعلق سے جو باتیں ملتی ہیں ہم کو اور روایتوں میں جو چیزیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائیں, مستدرک حاکم کی روایت ہے جس میں جو ہے دھسنے کے تذکرے, اور بہت سی روایت ہے جس میں دھسنے کے تذکرے ہیں. ایک تذکرہ آپ کے سامنے رکھتا ہوں, آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا, ابو امامہ رضی اللہ عنہ حدیث کے راوی اور کہتے ہیں رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا اور کہا, میری امت کے کچھ لوگ کھانے پینے اور لہو اور لعب میں رات گزاریں گے. مطلب ایک زمانہ آئے گا لوگ اتنے گناہگار ہو جائیں گے کہ کھیل کود میں, فالتو کاموں میں اور اس طرح کی چیزوں میں لوگ جو ہے کھانے اور پینے میں, اور کھانے اور پینے سے مراد یہاں حلال نہیں بلکہ حرام کھانے اور پینوں میں, اور لہو اور لعب فالتو کاموں میں, بیکار کی چیزوں میں راتیں گزاریں گے. پھر فرمایا رات گزاریں گے, جب صبح ہوں گی تو سب کے سب خنزیر بن چکے ہوں گے. جب صبح ہوں گی تو اللہ ایسے لوگوں کو سب کے سب جو ہے سور بنا دیں گا, خنزیر بنا دیں گا. اس کے بعد فرمایا بن چکے ہوں گے, اس امت کے بعض قبائل کو ان کے گھروں سمیت زمین میں دھسا دیا جائے گا, اور بعض قبائل ایسے ہوں گے جن کو اللہ رب العزت ان کی پوری بستی کو زمین کے ساتھ مطلب اندر دھسا دیں گا. اور فرما دھسا دیے جائیں گے, جب صبح ہوں گی تو لوگ کہیں گے کہ آج رات بنو فلاں کا قبیلہ دھس گیا. مطلب یہ دھساؤ اتنے عام ہو جائیں گے کہ لوگ گناہ میں اتنے ملوث ہوں گے کہ ہر روز صبح ڈسکشن ہوگا کہ آج کون دھسا, تو بتایا جائیں گا وہ فلاں قبیلہ آج دھس گیا,
فلاں قبیلہ اندر دھس گیا، اس لیے کہ وہ لہو اور لعب اور حرام کاریوں میں اپنی راتیں گزارتے تھے، اللہ نے ان کو دھسا دیا گیا۔ آج رات فلاں قبیلے کے گھروں کو زمین میں دھسا دیا گیا، ان پر پتھروں کی بارش کی جائیں گی۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے پھر ایسے لوگوں پر پتھروں کی بارش کی جائیں گی اور ان پر منحوس ہوا بھیجی جائیں گی، مطلب وہ ہوا جو پچھلی قوموں پر بھیجی گئی۔ ٹھیک ہے، ہوائیں ویسے خوشخبری اور بشارتیں بھی لاتی ہے اور ہوائیں ویسے جو ہے خوف بھی لاتی ہے۔ آپ کو پتا ہے بہت سی بستیاں ہواؤں سے برباد کر دی اللہ نے، تو منحوس ہوا بھیجی جائیں گی، مطلب وہ ہوا جو ان کے لیے بری خبریں لے کر آئیں گی، ہلاکت لائیں گی، اور انہیں اسی طرح ذرہ ذرہ کر کے اڑا دے گی جس طرح پہلی قوموں کو ان کے شراب پینے، سود کھانے، مردوں کا ریشم پہننے، گانے بجانے والی عورتوں کے اختیار کرنے اور خطا رحمی کرنے کی وجہ سے دھسایا گیا تھا۔ پچھلی بار اس وجہ سے ہوا تھا، شراب پینا، مردوں کا ریشم پہننا، گانے بجانے والی عورتوں کا عام ہونا اور لوگوں کو اس کو جائز سمجھنا، سننا، اسی طرح جو ہے قطع رحمی، رشتوں کا توڑ دینا، ان وجوہات سے جیسی پچھلی قومیں دھسی تھی ویسا ہی ہو جائیں گا، وجہ سے وہ جو ہے دھس جائیں گی اور برباد ہو جائیں گی۔ تو یہ تھی کچھ روایتیں، اور بہت ساری ایسی حدیثیں ملتی ہیں جس میں چھوٹے چھوٹے دھساؤ اور پھر یہ تین بڑے دھساؤں کے تذکرات۔ اسی طرح ایک روایت میں آتا ہے جو عبداللہ ابن عمر رضی اللہ عنہما اس حدیث کے راوی فرماتے ہیں اور کہتے ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرما، یہ بھی حاکم کی روایت ہے، میری امت کے خصف وہ مسخ اور پتھروں کی بارش ہوں گی، مطلب آخری زمانے میں اس امت پر خصف، زمین دھسنا، اور اس کے بعد مسخ، چہروں کا مسخ، جیسے کہ سور اس حدیث میں آیا، خنزیر بن جائیں گے یا پھر بندر بن جائیں گے، ٹھیک ہے، مطلب جانوروں میں تبدیل ہونا انسان کا، یاد رکھیں۔ ٹھیک ہے، تو کہا خصف اور مسخ، مطلب زمین میں دھسنا، چہروں کا تبدیل ہونا، اور پتھروں کی بارش ہوں گی، کیونکہ وہ ایسے گناہ کریں گے جس نے بالخصوص حرام کو حلال جو ہے شراب پینا، سود خوری، اور مردوں کو اپنی نفس پہ ریشم کو حلال کر لینا، جس طرح سے آج دیکھا جا رہا ہے ریشم شریعت میں حرام ہے، سونا مرد کے لیے حرام ہے، اسی طرح شراب حرام ہے، سود خوری حرام ہے، لیکن قیامت سے پہلے اتنی بڑھ جائیں گی کہ اللہ اس کے سبب لوگوں کو زمینات کے اندر جو ہے زمین کے اندر دھسا دیں گا۔ اسی طرح آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں اور کہتے ہیں، عبداللہ ابن عمر رضی اللہ عنہ اس حدیث کے راوی کہتے ہیں، ایک شخص تکبرانہ انداز میں اپنی چادر زمین پر گھسٹتے ہوئے چل رہا تھا۔ زمین میں دھسنے کا ایک واقعہ جو آتا ہے وہ یہ ہے کہ ایک شخص جو ہے تکبرانہ انداز میں اپنی چادر کو گھسیٹتا ہوا زمین پر چل رہا تھا، اللہ رب العزت کو اتنی بری لگی اس کی چال، ایک تو کپڑا لٹکانا یہ برا عمل ہے تکبر کے علاوہ، پھر وہ اکڑ کر چل رہا تھا، اللہ نے آپ نے فرمایا زمین میں دھسا دیا اور قیامت تک وہ زمین میں دھستا چلا جائیں گا۔ ٹھیک، تو دھسانے کے تعلق سے جو گناہ، تکبر سے چلنا اور مختلف دوسرے جرائم جو کر رہے ہیں، تو گویا ہو سکتا ہے یہ جرائم اتنے لیول تک اس زمانے میں بڑھ جائے کہ اللہ رب العزت قوم اور شخص کو نہیں بلکہ بڑے بڑے شہروں کو جو ہے زمین کے اندر جو ہے زمین کو حکم دے گا اور زمین ان کو نگل جائیں گی اور دھس جائیں گی۔ اسی طرح انس بن مالک رضی اللہ عنہ روایت کرتے ہیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے، ابو داؤد کی حدیث ہے، آپ نے فرمایا، اے انس، لوگ جو ہے مختلف شہروں میں رہائش اختیار کریں گے۔ آپ کو فرما رہے ہیں قیامت سے پہلے لوگ مختلف شہروں میں رہائش اختیار کریں گے، رہنا پسند کریں گے، ان میں سے ایک شہر کا نام بصرہ یا بصیرہ، اس طرح سے آپ نے الفاظ ادا کرے، بصرہ یا بصیرہ اس کا نام ہوگا، اگر تمہارا وہاں سے گزر ہوا یا اس میں داخل ہونے کا اتفاق ہوا تو اس کی شوریلی زمین، مطلب بنجر زمین سے، اس کی زرعی پیداوار سے، اس کے بازاروں سے، اس کے عمرہ کے دروازوں سے بچ کر رہنا، مطلب اس شہر میں داخل نہ ہونا، نہ بنجر زمین پہ، نہ زراعت والی زمین پر، نہ بازاروں میں جانا، نہ مالداروں کے دروں پر جانا، نہ جانا، اور آپ نے فرمایا آگے بچ کر رہنا، تم اس کی نواحی علاقوں تک ہی رہنا، مطلب اس کے اطراف کے علاقوں میں رہنا، آس پاس رہنا، لیکن شہر میں نہ جانا، کیونکہ اس شہر والوں کو زمین میں دھسایا جائے گا، ان پر پتھروں کی بارش ہوگی اور وہاں زلزلے آئیں گے، ٹھیک، اور کچھ لوگ وہاں رات گزریں گے مگر صبح ہونے سے قبل بندر اور خنزیر بن جائیں گے، مطلب قیامت سے پہلے لوگ یا شہر کے شہر اللہ کی نافرمانیاں، اللہ کی معصیت اور گناہوں میں ایسے ڈوب جائیں گے کہ اللہ رب العزت ان شہروں کو ڈبا دیں گا، جس میں سے ایک شہر کا نام آپ نے لیا جس کا نام حدیث میں بصیرہ یا جو ہے بصرہ آتا ہے، تو آپ نے فرمایا ہے نس، اگر تمہارا وہاں جانا ہو تو قطعاً اس شہر میں داخل نہ ہونا، نہ بنجر زمین پہ ہونا، نہ اچھی زرخی زمین پر، نہ کسی مالدار کے گھر پر جانا، نہ اس کے بازار میں داخل ہونا، دور علاقوں میں رہنا، مطلب ایسی بستیاں جہاں گناہ اور معصیت کے کام ہوتے ہیں، ان بستیوں میں جانے سے احتیاط کرنا چاہیے، اس لیے کہ جب اللہ کا عذاب آتا ہے تو سب پر آ جاتا ہے،
تو کہا وہاں نہ جانا اور وہ لوگ گناہ کریں گے حتیٰ کہ اللہ رب العزت رات اور رات انہیں دھسا دیں گا اور باقی لوگ جو اس میں اطراف ہوں گے جو اس میں جائیں گے اللہ ان کو کیا کریں گا بندر اور خنزیر بنا دیں گا بندر اور سور بنا دیں گا اور ایک بات یاد رکھیے جب اللہ کے عذاب کی بنیاد پر کوئی مخلوق تبدیل ہوتی ہے تو یہ زندہ نہیں رہتی اس کے بعد آپ یہ مت سمجھیے کہ آج کے دور کے بندر یہ بھی کسی زمانے میں انسان رہے ہوں گے اللہ نے بنا دیا نہیں اس لیے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث ہے عبداللہ ابن عباس رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا جب اللہ نے جو ہے کسی کو مخلوق کو جیسا بنی اسرائیل کو بندر اور سور بنا دیا تو یہ 3 دن زیادہ نہیں جی سکتے پھر ان کو ایسا بنا دیا جاتا ہے لوگ عبرت حاصل کرتے ہیں اور وہ مر جاتے ہیں تو ان کی نسلیں نہیں چلتی یاد رکھیے مطلب وہ آگے نہیں بڑھتے ہیں کہ ان کی اولادیں پیدا ہوتی نہیں وہ 3 دن مر جاتے ہیں اس لیے کہ عذاب ہوتا ہے ٹھیک ہے تو وہ 3 دن زندہ ہوتے پھر مر جاتے ہیں تو اللہ رب العزت لوگوں کو بندر اور خنزیر بنا دیں گا اور آپ نے ایک شہر کا نام لے کر تاکید کی کہ یہاں جو ہے نہ جانا اور ایسے مختلف شہروں کے تعلق سے اور روز قیامت یہ جو شہر ہوں گا وہ اللہ عالم مشرق کا شہر کون سا ہوں گا ایسٹ اور ویسٹ میں یہ کون سے شہر ہوں گے مغرب کا کون سا ہوں گا اور جزیرے عرب میں مطلب 3 علاقوں میں بڑی بڑی زمینیں دھسیں گی یا بڑے بڑے شہر اور بستیاں دھس جائیں گی جس کی خبر پورے دنیا میں پھیل جائیں گی کہ وہ 3 شہر یا وہ بستیاں یا وہ علاقے یا پتہ نہیں ملک ہوں گے وہ دھس گئے ہیں اور لوگ سمجھ جائیں گے کہ قیامت کی بڑی نشانی ہے اب تسلسل اور ترتیب میں یہ کہاں فٹ ہوں گی یہ تھوڑا مشکل ہے بتانا لیکن یہ بات تو طے ہے یہ عیسیٰ علیہ السلام کے دنیا سے وفات کے بعد کے تذکرے اتنی بات طے ہے کہ عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کے بعد کے تذکرے ہیں اس سے پہلے کے تذکرے نہیں یاد رکھے لیکن ابھی کڑی کہاں جڑیں گی جس طرح سے امام مہدی کے بعد دجال کا خروج عیسیٰ علیہ السلام کا نزول یاجوج ماجوج کا خروج یہ بہت ترتیب میں کڑیاں چل رہی تھی لیکن اب اس کڑی میں یہ کہاں جا کر جڑیں گی یہ کڑی واللہ عالم لیکن ایک بات پتہ چلتی ہے کہ عیسیٰ علیہ السلام کے بعد وہ جو ہوا چلنے والی ہے ایک ہوا چلیں گی جو میں نے کہا تھا جو ہر مومن کو آئیں گی اور جو بھی ایمان رکھتا ہوں گا مر جائیں گا یہ ہوا عیسیٰ علیہ السلام کے بعد ہوں گی اور یہ واقعات اس ہوا سے پہلے کے ہوں گے شاید کیونکہ عیسیٰ علیہ السلام کے وفات کے بعد جو ایک ہوا چلیں گی وہ بالکل فوراً بعد نہیں وہ ایک وقفہ ہوں گا ایک عرصے کے بعد ہوں گا اس لیے کہ اس کے بعد لوگ مومن کافر پھر بن جائیں گے اور مومن انتقال کر جائیں گے کافروں پر قیامت قائم ہوں گی تو یہ واقعہ شاید اس ہوا سے پہلے کا ہوں گا جس میں مومنوں کو پتہ چل جائیں گے قیامت آ رہی ہے ٹھیک تو یہ تھا کچھ باتیں جو قیامت کی ایک علامت جو بڑی ہے جس کو اگر ترتیب میں دیکھا جائے تو یہ ہوتی ہے 4th, 5th, and 6th آپ نے فرمایا کہ ایک زمین کا دھسنا مشرق ایک زمین کا دھسنا مغرب ایک زمین کا جزیرۃ العرب مطلب یہ اتنی بڑی نشانیاں ہیں کہ تینوں کو آپ نے الگ بیان کیا اور 10 میں سے یہ 3 ہیں مطلب 30% کا قریب اس کی تعداد ان نشانیوں کی اتنی بڑی ہوں گی واللہ عالم کیا حل نہ کیا اور کیا معاملات اس وقت ہوں گے اور کس درجے کی کس پیمانے کا یہ ڈسٹرکشن اور نقصان ہوں گے امت کو انسانیت کو ہم بہرحال نہیں جانتے لیکن چونکہ قیامت کی بڑی نشانی ہے غیر فطری غیر معمولی طور سے بڑی ہوں گی اور ڈسٹرکٹیو ہوں گی ٹھیک اس کے بعد جو نشانی آپ نے بیان کی وہ یہ ہے جو کہ 8th نشانی ہوں گی اس ترتیب کے اندر اگر ہم چلے تو 3 ہم نے پہلے دیکھی معاف کرنا 3, 4, 5, and 6 یہ ہوگی 7th نشانی ہے کہ دھوئیں کا نکلنا دھوئیں کا اٹھنا اب بہرحال یہ دھوئیں کا اٹھنا کیا ہے یہ معاملہ کیسا ہوں گا اس تعلق سے یاد رکھیے مکمل طور سے تو ہم بہرحال سمجھ نہیں پائیں گے چونکہ ہم اتنے دور ہیں اس واقعے سے لیکن جو بات اللہ نے بیان کی قرآن کے اندر اس دھوئیں کا تذکرہ بھی آیا ہے جیسا کہ میں نے شروع میں کہا تھا قرآن کی کچھ علامتوں کا تذکرہ قرآن میں ہے اور بقیہ کا حدیث میں ہے تو یہ جو علامت ہے دھواں اس کا تذکرہ قرآن نے کیا اور یوں فرمایا اور اللہ رب العزت نے تفصیلات بیان کی سورہ دخان سورہ نمبر 44 آیت نمبر 10 سے لے کر 13 اور فرمایا فَارْتَقِبْ يَوْمَ يَأْتِ السَّمَاءُ بِدُخَانٍ مُبِينٍ اور اللہ نے فرمایا تو آپ اس دن کا انتظار کیجئے جب آسمان صاف دھواں لے کر آئے گا مطلب کلیئر ایک دم سموک ہوں گا دھواں ہوں گا جس کو سب دیکھ سکیں گے آگے فرمایا یخش الناس ھذا عذاب علیم اور انسانیت سمجھ جائیں گی کہ اللہ کی طرف سے بڑا دردناک عذاب ہوں گا لوگوں کے لیے کون لوگ جو ایمان نہ لائے پھر فرمایا ھذا عذاب علیم ربنا اکشف عنا عذابا انا مؤمنون پھر اس کے بعد وہ لوگ اللہ کا جو کافر اس عذاب کو دیکھیں گے تو وہ کہیں گے اور فرمائیں گے اے ہمارے رب ہم سے یہ عذاب کو ہٹا دے ہم سے عذاب کو ہٹا دے بلا شبہ ہم ایمان لانے والے ہیں مطلب ہم اب مسلمان ہو جائیں گے لیکن یاد رکھیے قیامت کی بڑی نشانیوں کے آنے کے بعد کسی ایمان لانے والے کا ایمان بھی کام نہیں آئے گا اور جو ایمان والا تھا اپنے ایمان کے مطابق اعمال نہ کرتا تھا تو اس کے اعمال نہ کرنے کی وجہ سے بھی اس کا جو ایمان اس کو کام نہیں آئے گا تو ایمان بھی ضروری ایمان کے ساتھ اعمال بھی ضروری ہے تو ایسے کام نہ آئے گا
تو وہ کہیں گے اللہ اس عذاب کو ہم سے ہٹا دے، ہم تو ایمان لانے والے ہی تھے اب تجھ پر، اور یہ ایمان لانا ویسا ہی ہے جیسا فرعون جب غرق ہونے لگا تو جب چلا کر کہا کہ میں ایمان لایا موسیٰ اور ہارون کے رب پر، لیکن ایسا ایمان لانے والا ایمان لانا کام آتا ہے؟ کام نہیں آتا۔ جبرائیل علیہ السلام فرماتے ہیں اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو انہوں نے کہا کہ جب فرعون ڈوبنے لگا اور اس کی موت کا وقت آ گیا تو تب وہ توبہ کرنے لگا، تو اللہ نے مجھے حکم دیا، میں نے جو ہے اس جو ہے سمندر کے اندر سے مٹی اٹھائی اور اس کے منہ میں بھر دی، اس کے منہ میں بھر دی، اور وہ اس کے ساتھ غرق ہو کے مر گیا، ڈوب کر مر گیا۔ ٹھیک ہے، اس لیے کہ اس وقت جب موت قریب ہوتی ہے یاد رکھیں ایمان کام نہیں آتا ہے۔ تو قیامت کی بڑی نشانیاں آنے کے بعد توبہ بھی کام نہیں آئیں گی، ایمان بھی کام نہیں آئیں گا، یاد رکھیں توبہ کے دروازے بند، گناہگار آدمی بھی کچھ نہیں کر سکتا حالانکہ ایمان والا ہوں گا، یا دوسرا جو ایمان نہیں لائے کافر توبہ کریں گے استغفار کریں گے ایمان لائیں گے، کام نہیں آئیں گا، اللہ کے عذاب آنے سے پہلے یہ کام کرنا ہے۔ بات سمجھ میں آ رہی؟ ٹھیک ہے، تو یہاں جس طرح سے اللہ رب العزت نے اس فرعون کو ڈبا دیا، اس کے آخر وقت کا ایمان نہ آیا، تو اگر جو لوگ زندہ ہوں گے اس نشانی کے وقت ان کا ایمان لانا تب کام نہیں آئے گا، اور ایک فرد کے لیے اس کی زندگی میں توبہ بہت ضروری ہے، ورنہ اگر ہماری موت آ گئی تو ہمارے پھر توبہ کام نہیں آئیں گی۔ جب سکرات میں انسان داخل ہوتا ہے اس کی روح نکلنا شروع ہو جاتی ہے تو تب یاد رکھیے ایمان کام نہیں آتا ہے، مطلب اگر آپ تب کہے میں ایمان لایا، تب کہے میں معافی چاہتا ہوں اللہ سے گناہ کی، تب معاف نہیں ہو، تب کہے کہ میں لوگوں کے حق بہت مارا دینا چاہتا ہوں، کچھ کام نہیں آتا ہے، یاد رکھیے اس سے پہلے سب کچھ ہو۔ اسی لیے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اچانک آنے والی موت سے پناہ مانگی اللہ سے، اچانک، چونکہ اچانک جب موت آتی ہے تو آدمی کو توبہ کا موقع نہیں ملتا ہے اور وہ چلا جاتا ہے، اور سلف صالحین میں کئی واقعات ہیں کہ صحابہ نے اور تابعین پناہ مانگتے تھے اچانک آنے والی موت سے، اس لیے کہ ہوتا کیا اس میں انسان کو توبہ وہ نصیب نہیں ہوتی۔ تو لہٰذا اب ہم اور آپ تو جانتے نہیں ہماری موت کب آئیں گی، تو ہمیشہ توبہ کرتے رہیے تاکہ جب بھی آ جائے کم از کم اس سے پہلے ہم تائب ہو چکے ہو، توبہ تو کر چکے ہو گناہ سے، وہ ابھی چھوڑنے کا ارادہ ہوتا ہے نا، انسان توبہ کرتا ہے پھر گناہ چھوڑتا ہے نا، یہ کہہ کے نہیں ہوتا، پہلے نادم ہوتا ہے توبہ کرتا ہے پھر چھوڑتا ہے، تو کم از کم توبہ ہو۔ ٹھیک ہے، اور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم ہر روز 70 یا ایک روایت میں 100 مرتبہ توبہ اور استغفار کرتے ہیں، حالانکہ آپ بخشے بخشائے تھے لیکن اس کے باوجود یہ توبہ کی کثرت امت کو تعلیم تھی کہ تم بھی کثرت سے اللہ سے توبہ اور گناہوں اپنے گناہوں سے استغفار کیا کرو۔ ٹھیک ہے، تو یہاں اللہ فرماتا ہے کہ وہ لوگ جو اس وقت ایمان کام نہ آئیں گے، پھر اللہ فرماتا ہے ان لہم الذکرہ وقد جاءہم الرسل مبین، اور پھر وہ اللہ فرماتا ہے اور وہ کہتا ان کے لیے نصیحت کیوں کر ہوگی، اب میں کیوں نصیحت ان کو بھیجوں گا جبکہ ان کے پاس ایک کھلا اور کھول کھول کر بیان کرنے والا رسول آ چکا ہے، مطلب انبیاؤں کے آنے کے بعد پھر اللہ کے پاس قومی حجت نہیں قائم کر سکتی، ہم کو معلوم نہیں تھا، تو اللہ فرما رہا ہے کہ جب میرا نبی آ چکا ہے کھول کھول کر میری آیتیں بیان کر چکا ہے تو کافروں کا اب یہ کہنا کہ ہم ایمان لائے کام نہیں آئیں گا، پہلے اگر لاتے اس عذاب سے تو ٹھیک تھا۔ ٹھیک ہے، تو یہاں جو ہے اس بات کو بیان کیا گیا کہ جب دھواں جو ہے واضح دھواں، دیکھیے کچھ دھواں تو ایسے ہوتے ہیں جو دیکھ نہیں پاتے آپ، دھواں تو نکلتا ہے لیکن کلر لیس ہوتا ہے، لیکن یہ دھواں واضح ہوں گا سب اس کو دیکھیں گے۔ اب اس تعلق سے ایک واقعہ یہ بھی آتا ہے، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں بھی ایک بار قریش نے دھواں دیکھا، لیکن یہاں وہ دھواں مراد نہیں، یاد رکھیں، ورنہ آپ کہیں گے وہاں بھی تو ہوا، سیرت میں ایک واقعہ آتا ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے مشرکین کو بدعا دی جب یہ ایمان نہ لائے تو 7 سال قحط آیا، 7 سال، تو وہ قحط سالی میں اناج کی اور جانوروں کی کمی سے ہوتا ہی ہوتا کہ ان مشرکین کو دن کے اندر بھی آنکھوں کے سامنے دھواں نظر آتا تھا، کمزوری سے، سمجھ رہے نا آپ، یا چیزوں کی کمی سے، نعمتوں کے زوال سے، آپ بولتے ہیں چکر آ رہے ہیں مجھے سامنے، سمجھ میں نہیں آ رہا کیا دکھ رہا اور کیا نہیں دکھ رہا، دن میں تارے نظر آ رہے، اس طرح سے ان کو دھواں نظر آتا تھا، کافروں کو، ان مشرکین کو، قریش کو دھواں نظر آتا تھا۔ تو یہ ایک تو بات ہوگی، لیکن یہ دھواں جو مراد ہے یہ قیامت سے پہلے کا، یاد رکھیں وہ بھی دھواں ہے، وہ ایک الگ واقعہ ہے، لیکن یہ دھواں جو ہے قیامت کی بڑی نشانیوں میں سے، کیوں تو آپ نے فرمایا دکان دھوئیں کا جو واقعہ ہے۔ ٹھیک ہے، تو یہاں جو یہ دھواں ہے یہ بڑی علامت ہے، اور جس طرح سے قیامت کی علامتیں کچھ زمین سے تعلق رکھتی ہیں، زمین کا دھسنا، کچھ آسمان سے تعلق رکھتی ہے، اسی طرح اس کا تعلق بھی آسمان سے، یاد رکھیں کہ آسمان واضح دھواں لے کر آئیں گا، ایک کلیئر سموک انسان دیکھیں گا، اور یہ اتنا غیر معمولی ہوں گا پوری دنیا اس کو دیکھیں گے، اس کی خصوصیت یہ ہوں گی غیر معمولی، آپ اگر کتنی بھی لکڑی جلا لے کتنا بھی کچھ کر لے تو اتنا دھواں نہیں پیدا کر سکتے جو اتنا غیر معمولی ہو کہ دنیا کو گھیر لے، ایک خطہ گھیرا جا سکتا ہے کچھ آنکھ سے، لیکن یہ دھواں اس قدر مقدار میں ہوں گا کہ دنیا کو گھیر لیں گا اور لوگ سمجھ جائیں گے آخرت قیامت قریب ہے، توبہ کریں گے، استغفار کریں گے، معافی مانگیں گے، لیکن توبہ نہیں قبول کی جائیں گے۔ ٹھیک ہے، تو یہاں اس آیت نے اس کی وضاحت کی، اور اس کا تعلق آسمان سے۔ اسی طرح
جو دھوئے کے تعلق سے باتیں ہمیں جو حدیث سے ملتی ہیں بہت تفصیلات یاد رکھیے، آخرت کی جو بڑی آخری نشانیاں ہیں بہت مفصل نہیں ہیں، جیسا کہ امام مہدی کے بات ہی بہت تفصیلی تھی ایک چیز، ان میں تفصیلات نہیں یاد رکھی، بس مختصر بتا دیا گیا، وہ اس اعتبار سے ہو سکتا ہے انسان سمجھ نہ پائے ان تفصیلات کو، کیونکہ یہ معاملہ آخرت کا ہے، قیامت غائب کا ہے، قیامت قائم ہونے سے پہلے کا ہے، اور بہت سی بار تو ہم ان چیزوں کو نہیں سمجھ پاتے جو ہماری دور میں ہیں لیکن جس کو ہم نے دیکھا نہ ہو۔ اگر کوئی کہے ایک شخص سے کہہ رہے وہ فلاں ملک میں 200 ماحلے کی عمارتیں ہوتی، تو جس نے اونچی عمارتیں دیکھی وہ کہیں گا پتہ نہیں کیسی ہوتی ہوں گی 200 ماحلے کی، لیکن جب وہ اپنی حقیقی آنکھوں سے دیکھیں گا تو وہ تعجب حیرت زدہ ہو جاتا، ایسی ہوتی ہے 200 ماحلے کی عمارت، ہے نا؟ تو ہم چونکہ اس کو دیکھ نہیں پائیں گے اس لیے تفصیلات نہیں دی گئی، قرآن میں بھی اور احادیث میں بھی تفصیلات نہیں دی، اس لیے کہ یہ غائب سے تعلق رکھتی ہے اور ممکن ہے کہ ہم سمجھ نہ پائیں، لیکن جو چیدہ چیدہ تھوڑی تھوڑی باتیں ان 5 بقیہ علامتوں کی، 6 بلکہ 7 علامتوں کی میں رکھ رہا ہوں، جس میں سے دھواں، اس کے تعلق سے عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ عنہ فرماتے اور کہتے ہیں یہ جو دخان ہیں دو ہیں، ایک وہ دخان جو گزر چکا ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی میں سیرت میں آ چکا واقع، اور دوسرا وہ ہوگا جس میں زمین اور آسمان کی خلا بھر جائیں گی، اتنا دھواں ہوگا کہ زمین اور آسمان کے بیچ کی جو اسپیس خلا ہے پوری دھوئیں سے بھر جائیں گی، اتنا ہیوی سموک، اتنا زیادہ دھواں، اتنا سخت دھواں کہ زمین اور آسمان پوری دھوئیں سے بھر جائیں گے، فرماتے بھر جائیں گے، اور مومنوں پر تو اس کا اثر صرف زخام جیسا ہوں گا، مومنوں کو کیا تکلیف ہوں گی اس دھوئیں سے، صرف جیسا کہ دھواں لگ گیا تو آپ کو کیا ہوتا ہے ناک بہتی ہے، تو بس مومنوں پہ اثر یہ ہوں گا ناک بہ جائیں گی، لیکن وہ کہتے ہیں کافروں پہ یہ اثر ہوں گا کہ ان کے سر پھٹیں گے، کانوں میں سے خون نکلیں گے، ان پہ بہت خطرناک اثر ہوں گا اس کا، یہ دھواں جو ہوں گا یہ دھواں اتنا سخت ہوں گا لیکن اور زمین آسمان کو بھر دیں گا، اور میں بھی سمجھتا ہوں آپ بھی جانتے ہیں دھواں تکلیف دہ ہی ہوتا ہے، کبھی بھی کسی بھی قسم کو آنکھ جلائیے کھانا بناتے وقت آپ پریشان ہو جائیں گے دھوئیں سے، آنکھیں بند کرنا پڑتی، جو عادی بھی ہے اگر اس کو عادت بھی ہو اس دھوئیں کی تب بھی آنسو بہاتے بیٹھتا ہے، تکلیف نہیں ہوتی لیکن آنسو تو برابر جاتے ہیں، ٹھیک اسی طرح مختلف اور دھوئیں ہوتے ہیں جو نکلتے ہیں جن کی تکلیف آپ بڑھ جاتی، یہ دھواں اتنا زیادہ ہے زمین آسمان کی خلا بھر دیا ہے، مومنوں پر اثر یہ ہوں گا ان کی ناکیں بہیں گی، جو فطری چیز ہے دھواں جانے سے آپ ناک پوچھتے ہیں آنکھ پوچھتے ہیں اپنی، جیسا زکام کا اثر ہوتا ہے، لیکن کافروں پر اس دھوئیں کا اثر یہ ہوں گا، وہ فرماتے اور کہتے ہیں کہ اثر سے جو ہے کافروں کے کان اس سے پھٹ جائیں گے یا ان کے کانوں سے خون نکلیں گے، کان جیسا پھٹنے کے ہوتے ہیں نا، مطلب اتنا ٹینس، اتنا اس کے وجہ سے پریشر آئے گا کہ جیسے کان پھٹتے ہیں نا، انسان ہوتا ہے نا کہ تیز کوئی چیز سنے کان پھٹ رہے بولتا ہے، کوئی چیز آواز سن لے زور سے تو اس کا دل اتنا تیز دھڑک رہا ہوتا ہے کان پھٹ رہے میرے، مطلب جیسا ایسا لگتا ہے کہ جو ہے اس سے کچھ نہ کچھ پریشر ریلیز ہو جائیں گا میرے کانوں سے، یا خون نکل جائیں گا، نسیں میری پھٹ جائیں گی، ٹھیک ہے، تو ان کے کان پھٹنے جیسا اس طرح کی کیفیت جو کافروں کی ہوں گی، مومنوں پر اتنا ہوں گا کہ صرف ان کی ناکیں ایسے بہیں گی، آنکھیں بہیں گی جیسا زکام میں ان کی حالت ہوتے ہیں، ٹھیک اسی طرح، لیکن بہرحال یہ بات طے ہے کہ یہ آخرت سے پہلے کا دھواں ہے۔ اسی طرح دخان دھوئیں کے بارے میں جو وارد شدہ حدیثیں ہیں ان میں سے کچھ حدیثیں آپ کے سامنے رکھتا ہوں، ویسے مختصر ہی ہے، حذیفہ رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں صحیح مسلم کی روایت ہے کہ ایک مرتبہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم گزر رہے تھے، ہم لوگ تذکرہ کر رہے تھے بیٹھ کر، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم پوچھا کیا تذکرہ، ہم نے کہا قیامت کا، تو آپ نے فرمایا کہ قیامت قائم نہ ہوگی جب تک کہ 10 چیزیں نہ دیکھ لو، فذکر الدخان، سب سے پہلے نشانی بیان کی دھواں، ترتیب میں حالانکہ بعد میں آ رہی ہے لیکن آپ نے سب سے پہلے اس کو بیان کیا، دھواں، دھواں نکلیں گا قیامت کی علامت۔ اسی طرح ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا اور کہا صحیح مسلم کی روایت ہے، 6 چیزیں واقع ہونے سے پہلے نیک اعمال میں جلدی کر لو، مطلب اس کے بعد نیک اعمال کا فائدہ نہ ہوگا، توبہ کا فائدہ نہیں ہوگا، ایمان کام نہیں آئے گا، 6 چیزوں سے پہلے نیک اعمال کر لو، 6 چیزوں واقع ہونے سے پہلے نیک اعمال میں جلدی کر لو، سورج کے مغرب سے طلوع ہونے سے پہلے، دوسرا دھوئیں کے ظاہر ہونے سے پہلے نیکی میں جلدی کر لو، یا دجال کے ظاہر ہونے سے پہلے نیکی میں جلدی کر لو، یا زمین سے جو ہے ایک جانور کے نکلنے سے پہلے نیکی میں جلدی کر لو، یا کسی خاص وقت موت آ جانا اور تمہاری موت سے پہلے، یا تو قیامت کی نشانیاں یا ہماری موت آ جائے اور تمہاری موت سے پہلے جو خاص وجہ سے آ جائے، یا سب کے لیے واقع ہونے والا وہ معاملہ جو قیامت ہے، مطلب وہ موت جو تم پہ آئے، اسی لیے علماء لکھتے ہیں کہ ایک انسان کی موت اس کے لیے قیامت ہو جاتی ہے، یا پھر جو قیامت کے لوگ جئیں گے وہ بھی مر جائیں گے اس دن پورے، تو 6 باتیں جس میں سے 4 قیامت کی علامت ہیں، 1 خود ہماری موت ہے، اور 1 قیامت کے روز جو سب مر جائیں گے وہ موت ہے، تو 6 چیزوں سے پہلے توبہ کر لو، نیکی میں جلدی کر لو، سبقت پالو، اس لیے کہ اس کے بعد نیکی قبول نہ ہوں گی، توبہ قبول نہ ہوں گی۔ اسی طرح ایک دن حضرت ابن عباس رضی اللہ عنہ بیٹھے تھے اور ان کے پاس بیٹھے تھے، تو آپ جو ہے رات میں اٹھے اور صحابہ کے پاس ہے، عبداللہ ابن عباس رضی اللہ عنہ صحابہ کے پاس ہے اور فرمایا، اور نیند میں تھے، نیند سے اٹھے اور فرمایا
کہ آج رات میں سو نہیں سکا، آج رات میں بڑی تکلیف میں تھا، سو نہیں سکا. میں نے پوچھا کس لیے، مطلب جو حدیث راوی روایت کر رہے ہیں عبداللہ بن ابی ملکہ، وہ کہتے ہیں میں نے پوچھا آپ رات بھر کیوں نہیں سوئے، آج کیا فکر تھی آپ کو؟ تو کہنے لگے لوگوں نے بتلایا کہ دمدار ستارہ طلوع ہوا ہے. لوگوں نے مجھے بتایا کہ ایک جو ہے ٹیل سٹار جو ہوتا ہے، دمدار ستارے ہوتے ہیں نا کبھی دکھتے ہیں، وہ ظاہر ہوا ہے، طلوع ہو چکا ہے. مجھے خدشہ ہوا کہ کہیں دھواں نہ آ پہنچے، مجھے ڈر لگا کہیں قیامت کی نشانی تو نہیں، کوئی دھواں نہ آ پہنچے. اب اس لیے اس حدیث سے ایک بات اور بھی ظاہر ہو رہی ہے، جو عبداللہ ابن عباس کا جو ڈر ہے کہ وہ جو دمدار ستارہ نکلا رات میں، مجھے ڈر ہوا کہیں دھواں نہ آ جائے، شاید یہ دھواں آسمان سے آئے گا کسی بلا کی شکل میں، ہائر پاسبلٹیز ہیں. چونکہ آپ نے کیا کہا حدیث میں، مجھے رات کسی نے بتایا کہ دمدار ستارہ دکھا ہے، تو مجھے ڈر لگا کہیں اب دھواں نہ آ جائے اس کے پیچھے. مطلب ستارے کے آنے جانے سے تقدیر کے فیصلے وہ نہیں ڈر رہے ہوں، وہ ڈر رہے ہیں کہیں یہ ستارہ جو آ رہا ہے قیامت کی کوئی نشانی نہ لا لے وہ دھوئیں والی. تو اس سے ایک بات جو ہمیں پتا چل رہی وہ یہ ہے، شاید کہ ان کا یہ خیاس تھا یا صحابہ میں یہ بات عام تھی کہ وہ جو دھواں آئے گا کوئی ستارہ آ کر زمین پہ ٹکرائے گا، جس کی بنیاد پر دھواں دنیا میں پھیل جائے گا، جس کے بارے میں سائنس بھی آج کہتی ہے کہ اگر کوئی ستارہ دمدار یا کوئی ستارہ جو ہے گردش کرتا ہوا اپنے راہ سے بھٹک جائے، اس کا کچھ پتھر، ستارہ بہت بڑی چیز ہوتی ہے، اس کے کچھ پتھر نکل کے اگر گردش سے نکل جائے اور جو ہے زمین کی کشش جو ہوتی ہے اس کی، جو اس کی قدرتی کشش ہے، میگنیٹ جس کو کہتے ہیں، زمین کا گریویٹی جو فورس ہوتا ہے، اگر وہ کشش کھینچ لے اور وہ آ جائے تو اتنے نقصان دہ ہو سکتے ہیں کہ اگر ایک آ کے دنیا پہ لگ جائے، جس کا سائز کوئی بہت بڑا ہونا ضروری نہیں، ایک آدھے سے ایک کلو میٹر بھی اگر اس کا سائز ہو جائے، وہ اس رفتار سے چونکہ چلتے ہیں آسمان میں، اگر وہ آ کے ٹکرا جائے تو یہ دنیا کو برباد کرنے کے لیے کافی ہو، چونکہ جب وہ آ کے مارے گا دنیا میں تو دنیا کی ہر چیز کو ذرے میں تبدیل کر دیں گا. حالانکہ اس کا سائز صرف اتنا ہوگا لیکن اس کی رفتار اتنی زیادہ ہوگی، اور جب وہ انسانی دنیا میں جب پہنچے گا جس میں ہمارا جو فضا ہے اس کے اندر آکسیجن ہوتی ہے. تو بہرحال ہمارا معاملہ اس دھوئیں کا چل رہا تھا، عبداللہ ابن عباس کے اس واقعے کا کہ آپ رات بھر نہ سوئے، صبح اٹھے اور اٹھ کر کہا کہ کل مجھے کسی نے بتایا کہ دمدار ستارہ دکھا ہے، تو مجھے ڈر ہوا کہ کہیں دھواں نہ آ جائے، دھواں نہ پہنچا ہو، اسی خیال سے میں پوری رات سو نہ سکا. ٹھیک ہے، تو اس سے صحیح مسلم کا یہ جو ہے یہ ابن کثیر کا واقعہ ہے، اور سورہ دخان میں اس کی تفصیلات آپ دیکھ سکتے ہیں. تو اس صحابی کے اس ڈر سے جو بات پتہ چل رہی وہ یہ ہے کہ ہو سکتا ہے یہ جو دھواں ہے یہ آسمانی کسی بلا کے، آسمانی کسی عذاب کے نتیجے میں یہ دھواں دنیا میں پھیلے گا اور بہت سخت دھواں ہوں گا. جو ان کا ڈر تھا کہ ایک ستارہ دکھا، تو خوف ہے، خدشہ ہے کہ وہ ستارہ دنیا سے گزرے، اور اس کے ہم جانتے ہیں ٹیل سٹارز جو ہوتے ہیں دمدار ستارے، ان کے پیچھے دھواں ہوتا ہے، سموک ہوتی ہے اور پارٹیکلز ہوتے ہیں اور پتھر ہوتے ہیں چھوٹے اور بڑے سائز کے، جو ہو سکتا دنیا میں آ کے ٹکرا جائے، جس سے ہوں گا کہ جب دنیا میں ٹکرائیں گے دنیا جو ہے ذروں میں تبدیل ہو کر دھوئیں کی شکل اختیار کر لیں گے. اور چونکہ وہ جب دنیا کے اندر داخل ہوں گا تو دنیا میں آکسیجن ہوتی ہے، آکسیجن سے جب وہ پتھر ملیں گا تو آنکھ پیدا کریں گا، اس لیے کہ وہ ہائیڈروجن سے بنے ہوئے اکثر چیزیں جو خلا میں، وہ آنکھ پیدا کریں گا اور جلتا ہوا آ کر لگیں گا، اور ان کی رفتاریں بہت تیز ہوتی ہیں، یاد رکھیں. اس میں بھی پھر وہ الگ بھاگتے ہیں اور رفتار سے، ان کی رفتار اسپیشل ہوتی ہے، ان میں بھی تیز رہتے ہیں. تو ہو سکتا ہے یہ عبداللہ ابن عباس رضی اللہ عنہ کے اس ڈر سے یہ بات لگتا ہے کہ شاید آسمان سے کوئی پتھر آ کر لگے یا کچھ چیزیں گرے، اور پتھروں کی بارش کا تذکرہ بھی خسوف کے ساتھ آیا ہے پچھلی بار. تو ہو سکتا ہے اس سے جب ٹکرائے ایک دھواں شکل اختیار ہو، اللہ عالم. بہرحال یہ خیاس تھا، یہ ایک بس ایک وہ چیز تھی جو بات سمجھ میں آ رہی ہے. تو بہرحال تو دھوئیں کا نکلنا، اس حد تک نکلنا کہ پوری دنیا کا دھوئیں سے بھر جانا، اور صحابی کا یہ ڈر اس بات کی دلیل ہے کہ وہ ڈر رہے تھے کہیں اس وجہ سے دخان دھوئیں کا معاملہ نہ ہو جائے، یہ تھی ایک علامت. اس کے بعد جو علامت ہے جو آٹھویں نمبر پہ ہے وہی ہے خروج دابا، زمین سے ایک جانور کا نکلنا، خروج نکلنا دابا ایک جانور. اب دابا سے جو مختلف اقوال ملتے ہیں، بہت سے لوگوں نے خیال آ رہے ہیں کہ وہ چھپلک کے جیسا ہوں گا، بغر دم کا ہوں گا، بیل کے جیسا سر ہوں گا، فلاں ہوں گا، یہ سب خیاس ہے، گیس ورک سے. اس کی کوئی حقیقت کسی حدیث سے نہیں ملتی کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس حدیث میں تفصیلات دی ہو کہ جانور کیسا دکھیں گا، کیسا نکلیں گا، کیسا ہوں گا. لیکن جو لفظ ہے دابا، ویسے دابا ان جانوروں کو کہا جاتا ہے عربی زبان میں جو زمین پر مکمل طور سے اپنے جسم کو اٹھا کر نہیں چل سکتے، رینگتے ہوئے چلتے ہیں، جیسے کہ چبلگ ہوئی جس کو ہم انگلش میں ریپٹائلز بولتے ہیں، یہ ایگزیکٹلی اپنے پیروں پر ویٹ بھی نہیں اٹھا سکتے ہیں اور اپنے پیر اور جسم دونوں سے چلتے ہیں، مگر میں چلتا ہے، پیر بھی اسے چلتا ہے اور جسم کو بھی گھسڑتا ہے زمین کے اوپر. تو دابا ایسے ہی جانوروں کو، اسی طرح وہ چھپلک جس کو گھوڑپڑ بولتے ہیں اردو میں، اس کو دب بولتے ہیں عربی زبان میں،
क्योंकि वो भी क्या है, जमीन को चिटक कर, रेप्टाइल है, चिटक कर चलती है, उसका पेट जमीन से रगड़ता है, हालांकि पैरों पर चलती है लेकिन फिर भी मुकम्मल पैरों पर वजन नहीं उठा पाती। इसी तरह जो टैंक होता है मिलिट्री टैंक, उसको दबाबा बोलते हैं, इसलिए कि वो भी जब चलता है तो जमीन से चिटक कर चलता है। एग्जैक्टली हमारी कारों जैसा उठावा नहीं दिखता है, जमीन को चिटक कर चलता है। तो दाबतुल अर्ज, जमीन से कोई जानवर का निकलना, नाम से तो लगता है कोई रेप्टाइल होगा, वल्लाह आलम, लेकिन हम इस मामले में कोई राय नहीं रखते हैं, इसलिए कि सहाबा से कोई अखवाल साबित नहीं है, ताबईन से कोई बात साबित नहीं है, जो कुछ बातें वो खयासा है। तो खयास आ रहा है हम ना जाते हुए, अल्लाह ने कहा जमीन से जानवर का निकलना, और इसके ताल्लुक से सूरह नमल, सूरह नंबर 27 आयत नंबर 82 में अल्लाह ने फरमाया और कहा وَإِذَا وَقَعَ الْقَوْلُ عَلَيْهِمْ أَخْرَجْنَا لَهُمْ دَابَّةً مِنَ الْأَرْضِ تُكَلِّمُهُمْ أَنَّ النَّاسَ كَانُوا بِآيَاتِنَا لَا يُوقِنُونَ। اللہ رب العزت فرماتا ہے کہتا اور جب ان پر قرب قیامت کا وعدہ آ پڑے گا اور بات پوری ہو جائیں گی تو ہم ان کے لیے زمین سے ایک جانور نکالیں گے, دابت الارض, زمین سے ایک جانور نکالیں گے اور وہ ان سے کلام کرے گا, بے شک یہ لوگ ہماری آیت پر یقین نہیں رکھتے تھے। मतलब काफिरों से कलाम, मोमिनों से कलाम, लेकिन काफिर वो होंगे जो आयतों पे जो है यकीन नहीं रखते थे, असल सजदा के मुस्तहिक वही होंगे। याद रखिए, तो यहां फरमाया जमीन से जानवर निकलेगा। अब ये दाबा क्या चीज है, तो इससे जो इस आयत से बात पता चली, पहली बात जमीन से निकलेगा और लफ्ज भी दाबा का है, तो गुमान होता है कि कोई ऐसा जानवर जो मुकम्मल अपना वजन नहीं उठा पाएगा, पैर और अपने उससे रगड़ता हुआ चलेगा, इसीलिए गुमान है, एक गैस है अल्फाज के। दूसरा कि वो जो है लोगों से बात करेगा, क्या फरमा अल्लाह ने, अर्जी तुकल्लिमुहुम, लोगों से क्या करेगा, वो बातचीत करेगा, इसकी खसूसियत ही होंगी दूसरे जानवरों से हटकर, ये बात करेगा लोगों से बात करेगा, और ये बात उसकी ये होंगी जो ईमान ना लाया उसको तनकीद करेगा, जो ईमान लाया उसकी तारीफ करेगा, मोमिनों को छोड़ देगा और जो ईमान ना लाया उसको तनकीद करेगा, बुरा भला कहेगा और उसको कुछ सजाएं भी देंगे, हदीसों में आता है ये जानवर, ठीक है। तो जमीन से जानवर निकलना, और ये भी क़यामत की बड़ी निशानी है, कुरान में भी इसका तज़किरा है, और तौबा इसके बाद कबूल नहीं होंगी, याद रखिए लोगों की, ठीक है। तो ये जानवर का निकलना, अब वो कहाँ और कब जाहिर होगा हम नहीं जानते, इसके ताल्लुक से कोई तफसीलात मौजूद नहीं है कि कब होंगे कहाँ होंगे। इसी तरह इसके मामले में इसके जिम्मे क्या कारनामे होंगे ये भी हम नहीं जानते, सिवा एक कारनामे की जो इंशाल्लाह आगे हदीस में आएगा। इसी तरह जो कुरान मजीद में इसका तस्करा है, अब आइए ये जानवर के ताल्लुक से कैसा होगा क्या होगा हम नहीं जानते। बहुत से लोग बोलते हैं कि इसके बारे में जो ज़ईफ रिवायतें हैं, बहरहाल कि वो उसके हाथ में फलां का आसा होगा, दाऊद अलैहिस्सलाम की अंगूठी होंगी और इसका फलां होगा, वल्लाह वालम, इसकी हम तफसीलात नहीं जानते, क्या मामला होगा, कैसे होगा, कहाँ से निकलेगा, क्या करें, कारनामे हम नहीं जानते। जो बात आयत से पता चली, जमीन से निकलेगा, दूसरा लोगों से बातचीत करेगा, और जो हदीस में इसके ताल्लुक से बात मिलती है वो ये है कि ये एक जानवर है, ये जमीन से निकलेगा, क़यामत से पहले निशानी होगा, लोगों से बात करेगा, बस इतनी ही बातों का तस्करा मिलता है, कहाँ निकलेगा इसकी तफसीलात नहीं है। आइए कुछ हदीसें इसके ताल्लुक से बहरहाल कुछ बातें देखते हैं, कोई सही हदीस बहरहाल इसके निकलने के ताल्लुक से वारिद नहीं है, और वो लोगों से बात करेंगे और उसके कारनामे क्या होंगे, जो एक ही कारनामा देगा वो सुना देता हूँ। अब अमामा रजी अल्लाह फरमाते और कहते हैं जो जमीन से जानवर निकलेगा वो जो कारनामे करेगा उसमें से एक कारनामा ये होगा, कहते हैं वो जानवर निकलेगा और लोगों के नाकों को दागेगा, वो एक कारनामा ये अंजाम देगा जब निकलेगा, वो लोग जो ईमान नहीं लाए उनकी नाक को दागेगा। दागना समझते आप, दागना उस अमल को बोलते हैं जब आदमी उसके जानवर खलत मलत ना हो दूसरे जानवरों से, उन जानवरों पर टैग लगाते हैं आंख के जरिए, किसी चीज को जलाते हैं, उसको गर्म करते हैं और गर्म करके जानवर के जिस्म पे मार देते हैं, जिससे उसके उतने जिस्म के बाल जल जाते हैं और उस पर एक निशान आ जाता है कि जानवर फला आदमी का है, फला जो है ग्रुप का है, वो फला आदमी का है, टैगिंग जिसको बोलते हैं, दागना इसको बोलते हैं। तो वो जानवर जमीन से निकलेगा, और हदीस में जो बात आ रही है सही रिवायत है कि वो नाकों को दागेगा, लोगों की नाक पर दाग लगाएगा, टैग करेगा, पता नहीं वल्लाह वालम किस तरह से क्या मामला होगा, लेकिन नाकों को दागेगा, और सिर्फ काफिरों की नाक को दागेगा, मोमिनों को सरका देगा बाजू, काफिरों की नाक को दागेगा, और हदीस में अल्फाज है फिर वो सब तुम में घुल मिल जाएंगे, और वो लोग जिनको नाकों को दागेगा वो सब तुम में घुल मिल जाएंगे, हत्ता कि एक शख्स ऊंट खरीदेगा और कोई इससे पूछेगा कि ये ऊंट तुमने किससे खरीदा, तो वो कहेगा मैंने उस शख्स से खरीदा जिसकी नाक दागी भी है। मतलब वो जानवर लोगों की इतनी ज्यादा काफिरों की और लोगों की नाकों को दागेगा, चटके देगा, निशान लगाएंगे, वल्लाह वालम क्या निशान होंगे, क्या लिखेगा, क्या करेगा, लिख देगा कि
چونکہ وہ بہت سے لوگوں کو لکھیں گے اور وہ کافر ہوں گے, تو ایک دوسرے سے جب لوگ خرید و فروخت کریں گے مطلب اس کے بعد بھی دنیا بھی باقی رہیں گی تو لوگ پوچھیں گے اونٹ تم نے کس سے لیا, تو بولیں گا وہ نہیں کہا اس کے ناک پہ نشان لگایا تھا جانور نے اس سے لیا, مطلب اس کی شناخت بن جائیں گا, اس کی پہچان ہوں گا یاد رکھی, تو وہ داغ دیں گا, داغ ایک نشان لگائیں گا اور بالخصوص ناک پر. اور میں سمجھتا ہوں ناک کی اہمیت جس میں کیا آپ سب جانتے ہیں, ناک ایک خاص مقام رکھتی نا, مطلب انسانی چہرہ جس میں خاص مقام رکھتا, اور چہرے پہ کیا چیز آپ کو خاص مقام رکھتی ہے, انسان ناک دیکھتا, بہت کھڑی ناک والے ہیں وہ, چپٹی ناک والے, ان کی تو ناک بہت ہی اونچی لگتی ہے میرے کو, ہے نا, مطلب یہ کہ ناک اونچی نہیں ہے, مطلب بہت اپنے آپ کو گھمنڈ کرتے ہیں, غرور کرتے ہیں, ہے نا, تو ناک جو ہے ایک اسٹیٹس ہوتا ہے انسان کا, تو وہ کیا کریں گا, اس اسٹیٹس کو برباد کریں گا کافروں کی, مطلب اس پہ داغیں گا, اس سے کیا ہوتا ہے آدمی کا چہرہ چہرے میں اٹریکشن ناک ہے اور ناک ہی اسے ختم کر دے رہا سب کی, ہے نا, یہ فطری چیز ہے نا. آپ بھی اگر کسی بچے کو دیکھنے جاتے ہیں, جب بچے پیدا ہوتے ہیں کسی کو, سب سے پہلے کیا دیکھتے ہیں, چہرہ گورا ہے کالا, دوسرا ناک کیسی کس کی جیسی, واقعی نہیں کچھ, واقعی سب بات میں ناک کس کی جیسی, اس کی ناک دادا کی جیسی, نانا کی جیسی, نانی کی جیسی, ماہو پہ چلے گا, ہے نا, یہ تمہارے بھائی پہ گا چپٹی ناک والا دکھ رہا, یہ ہے نا, مختلف چیزیں, ناک صحیح پٹننگ ہوتی ہے, تو وہ کیا کریں گا, اسی چیز کو اعضا کو داغیں گا, جس سے جب لوگ اتنے زیادہ داغے جائیں گے اس کی وجہ سے کہ جب لوگ کسی سے اونٹ لیں گے تو دوسرا آدمی پوچھیں کس سے لیا, تو نہیں, ارے وہ نہیں کہا جس کی ناک کو داغا ہوا جانور نے, اس سے لیا میں نے, مطلب اتنے کامنلی, مطلب لوگوں کو جو ایمان والے نہیں ہوں گے, داغتا ہوا جائیں گا, ناک پر داغ لگائیں گا, نشان ایک ٹیگ ماریں گا, کیا ہوں گا وہ, اللہ عالم کیا نشان ہوں گا ہم نہیں جانتے, لیکن حدیث میں ہے کہ لوگ ایک دوسرے سے بات کریں گے تو اس کے داغ کی بات کریں گے. اسی طرح جب لوگوں کو وہ ناک کو جو ہے داغ لگائیں گا, حق اور باطل کے وہ فرق واضح کر دیں گا, مطلب وہ فرق کریں گا مومن اور کافر, کافر کو داغ, مومن کو آزادی, مومن کافر, ایسا لوگوں مثال کے طور پر وہ ایک بستی میں گیا ہو, بستی میں جا کر لوگوں کے پاس جائیں گا, مومن الگ کافر الگ, کافروں کو داغتا ہوا جائیں گا اوپر, پھر دوسری بستی کیا, مومنوں کو الگ کیا, کافروں کو داغتا ہوا جائیں گا, ناک پہ نشان لگاتا ہوا جائیں گا, ٹھیک, تو یہ جو داغیں گا اور اس سے مومن اور کافر کا فرق الگ ہو جائیں گا, حتیٰ کہ لوگ اس کے بعد جس کو داغا اس کو کافر بول کر پکاریں گے, چونکہ وہ کیا کریں گے, اللہ کی طرف سے ہوں گا نا وہ نشانی ہے, تو پرماننٹ ٹیگنگ کر دیں گا وہ کافروں کے اوپر, اور وہ لوگوں کو توبہ نصیب نہیں, اس لیے اس سے پہلے توبہ کر لینا چاہیے تھا انہوں نے, تو توبہ نصیب نہیں ہوگی تو پرماننٹ ٹیگ کر دیں گے مومن کافر کا فرق, لوگ ایک عرصے تک اسی حال میں زندہ بھی رہیں گے پھر, چونکہ وہ حدیث میں نا اونٹ خریدنے والے سے پوچھیں کس سے لیا تو کہیں گے وہ داغے والا, مطلب اس کے بعد ایک عرصے تک دنیا باقی رہیں گی ابھی بھی اور لوگ زندہ رہیں گے, اور لوگ مومن اور کافر کا فرق کر کے ایک دوسرے کو اس سے پکاریں گے. اسی طرح جب اللہ قیامت قائم کرنا چاہیں گا, مطلب زمین دھس گئی, اس کے بعد جو ہے زمین سے جانور نکل گیا, یہ عیسیٰ علیہ السلام کے بعد ہو رہا یاد رکھیے ابھی, اور عیسیٰ علیہ السلام کے واقعے میں نے جو ہوا کا نکلنا کہا تھا وہ ہوا اس کے بعد آئیں گے انشاءاللہ, اس کے بعد ترتیب کے اعتبار سے ہی سمجھ میں آ رہا ہے, اس کے بعد یہ ہوں گا کہ اللہ تعالیٰ پھر جب قیامت قائم کرنا چاہیں گا تو وہ مومن الگ کر دیا اس نے, کافر الگ کر دیا اس جانور نے, اس کے بعد ایک ہوا بھیجیں گا اللہ, ایک ریح, ایک ہوا, وہ ہوا یہ ہوں گی کہ وہ ہر مومن جب اس کو سونگیں گا تو وہ مر جائیں گا, حتیٰ کہ آپ سے فرماتے ہیں اگر کوئی مومن پہاڑ کے اندر گھسا ہوا ہے, ایک دم سرنگ کے اندر ہے, وہ ہوا اس کو بھی نہیں چھوڑیں گی, وہاں بھی پہنچ جائیں گی اور وہ اس کو سونگ لیں گا اور سونگتے اس کو موت آ جائیں گی. یہ واقعہ میں نے عیسیٰ علیہ السلام کے زمانے میں تفصیلات رکھا تھا, یہاں مختصر رکھ رہا ہوں, ترتیب کے اعتبار سے یہ ہوا کا معاملہ شاید اس واقعے کے بعد جب زمین کا جانور آ کر مومن اور کافر کا فرق کر دیں گا, اللہ مومنوں کی روحیں قبض کر لیں گا, اب دنیا میں صرف کافر رہیں گے, اور آپ سمجھے حدیث نے فرمایا سب سے بدترین لوگوں پر قیامت قائم ہوں گی. اسی طرح عبداللہ ابن عمر رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں اور کہتے ہیں نبی کے سنت سے دجال میری امت میں ظاہر ہوں گا اور 40 کی مدت پوری کریں گے, وہ کہتے ہیں میں نہیں جانتا آپ صلی اللہ علیہ وسلم 40 دن کہا 40 سال کہا یا کیا معاملہ کیا, اس کے بعد آپ اللہ رب العزت پھر عیسیٰ علیہ السلام کو بھیج دیں گا, ان کی شکل و شباہت عروہ بن مسعود الثقفی رضی اللہ عنہ کی جیسی ہے, ملتی جلتی ہے, حضرت عیسیٰ علیہ السلام دجال کو ہلاک کر دیں گے, پھر لوگ 7 برس تک اچھی زندگی گزاریں گے اور کہیں بھی دو شخصوں میں درمیان کوئی بغض کوئی دشمنی کوئی برا نہ ہوں گی, پھر اللہ تعالیٰ شام کی جانب سے ایک جو ہے ٹھنڈی ہوا بھیجیں گا, یہ ہوا کی خصوصی ٹھنڈی ہوا ہوں گی جو ہر اس شخص کی روح قبض کر لیں گی جس کے دل میں ذرہ برابر بھی ایمان ہوں گا, لیکن یہ عیسیٰ علیہ السلام کے بعد اور ان دو واقعوں کے بعد کا واقعہ یاد رکھیں, ٹھیک ہے, تو ایمان یا جو اور فرمایا بھیجیں گا جو ہر اس شخص کی روح قبض کر لیں گی جس کے دل میں ذرہ برابر ایمان یا بھلائی موجود ہوگی, اگر تم میں سے کوئی کسی پہاڑ کی کوہ کے اندر ایک دم گہرائی میں اندر چلا جائے تو بھی داخل ہو جائے تو بھی یہ ہوا وہاں بھی ان کی روح قبض کر لیں گی, اس کے بعد زمین پر صرف وہ لوگ رہ جائیں گے جن کی شرنگیزی میں پرندوں کی سی
तेजी होगी, मतलब इतने शरारती, इतने बुरे, इतने फसाद वाले लोग, जैसे परिंदा कैसा उड़ता है, खुश करते कैसा उड़ जाता है, उतने ज्यादा जो है शर वाले लोग होंगे। इन्हें ना नेकी का पता होगा ना बुराई का पता होगा। इनके पास शैतान इंसानी शक्ल में आएगा और कहेगा, क्या तुम मेरी बात मानोगे? वो कहेंगे, तुम कहते हो तो मान लेते। फिर शैतान उन्हें बुतों की पूजा की दावत देगा, कहेंगे ये बुतों की इबादत करो, ये तुम्हारा माबूद है, अल्लाह वल्लाह कुछ नहीं है, करेगा वो इसकी बात मान लेंगे। इनके पास रिस्क जो खूब फरावानी होगी, जिंदगी खूब मजे से गुजर रही होगी कि अचानक सूर फूक दिया जाएगा। फिर वो लोग जो हवा चलने के बाद मर गए, नेकोकार खत्म हो गए, बदकार बचे, बहुत बुरे लोग होंगे, खराब लोग होंगे, उसके बाद आप फरमा रहे कि उसके बाद ये बुरे लोग जो होंगे खूब ऐशो इशरत की जिंदगी गुजारेंगे, खूब माल, खूब औलाद, खूब गल्ला, इतना कि वो भूल जाएंगे आखिरत, वो भूल जाएंगे क़यामत, वो भूल जाएंगे दीन, वो भूल जाएंगे रब नबी, बल्कि शिर्क करेंगे, शैतान बुत बना के देंगे, बुतों की बात करेंगे। अचानक इन्हीं लोगों पर सूर फूका जाएगा, ऐसे ही बुरे लोगों पर क़यामत आएंगी। फिर फरमाया होंगी कि अचानक सूर फूका जाएगा, जिससे भी ये आवाज पहुंचेंगी वो गर्दन एक जानिब झुकाकर आवाज सुनने की कोशिश करेगा। जब सूर फूका जाएगा तो लोग उसकी आवाज की तो अलग ही आवाज होंगी, लोग सुनने, सूर के ताल्लुक से हदीस में बात आती है, वो कोई एक चीज है जो बजती है, वैसे सूर जो अरबी में कहा जाता है एक ऐसी बजने वाली चीज जो गोल होती है, पीछे बारीक सुराख होता है, आगे बड़ा होता है, जिसको फूकने से जोरदार आवाज निकलती है, ठीक है, उसको कहते हैं सूर। वैसी कोई चीज होगी जो फरिश्ता फूकेंगे अंदर की, और बहुत बड़ा तबाही होंगी। वैसे एक बात ये भी पता चलती है, जो आखिरी तबाही दुनिया मचेंगी वो साउंड वेव से होंगी। सूर एक साउंड है, एक आवाज है, इतनी खतरनाक आवाज कि पूरी कायनात हल जाएंगी उस आवाज से। तो सूर है, सूर फूका जाएगा तो एक शख्स कोशिश करेगा गर्दन टेढ़ी करके आवाज कहां से और किस चीज की है, और आप फरमाते कोशिश करेगा तो दूसरी तरफ ऊपर उठा लेगा, ठीक है, मतलब गर्दन उठा लेगा और सुनने की कोशिश करेगा। सबसे पहले ये आवाज वो शख्स सुनेगा जो अपनी जो है ऊटनियों के हाउस की लिपाई कर रहा था। सबसे पहले वो शख्स आवाज सुनेगा जो ऊटनियां पालते हैं, हाउस होते हैं ना पानी, उसकी लिपाई कर रहा था, वो सुनेगा। अब ये कौन होगा? वल्लाह वालम। क्यों वो पहले सुनेगा? वल्लाह वालम, ठीक, ये सब गायब की बात है। सबसे पहला शख्स वो सुनेगा जो लिपाई कर रहा था होगा, वो सुनते ही बेहोश हो जाएगा, बस खत्म, जो सूर सुन लेगा मर जाएगा, अंदर बेहोश होकर रह जाएगा, और दूसरे लोग भी बेहोश हो जाएंगे, मतलब इन तमाम को मौत आ जाएंगी। इसके बाद सूर फूका जाएगा, तो ये दो निशानियां, खस्फ के बाद धुएं का निकलना और धुएं के बाद जानवर का जमीन से निकलना, ये उसके बाद तसस्सुल में कड़ियां चल रही। उसके बाद अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह अन्हु फरमाते हैं, एक हदीस के अंदर फरमाया, अल्लाह ताला उसके बाद बहरहाल जो मामला होगा जब ये तमाम चीजें हो जाएंगी, वो फरमाते अल्लाह ताला यमन की जानिब से एक हवा चलाएगा जो रेशम से ज्यादा नरम होंगी, उस हवा की खसूसियत जो रेशम से ज्यादा नरम होंगी, जिसके दिल में एक दाने बराबर, यह आप ने फरमाया कि एक जर्रे बराबर भी ईमान होगा, इसकी रूह कब्ज कर ली जाएंगी, और क़यामत सबसे बुरे लोगों पर आएंगी, अगर कब्ज कर ली जाएंगी, ठीक, और जो इसके बाद हवा चलेंगे, इसके बाद नेक लोग खत्म हो जाएंगे, और सिर्फ शर पसंद बुरे लोग, इतने बुरे लोग कि इन्हें कुछ नहीं पता होगा सिवाय इसके कि ला इलाहा इल्लल्लाह, या वो भी बताना होगा, और बाकी लोग जैसे हमने देखा शैतान की इबादत और शिर्क और बुतपरस्ती करेंगे, और इनकी बुराई के बारे में और तस्करी इससे पहले गुजर चुकी। अब इसके बाद जो निशानी होंगी जो गुजरेंगी, जो आखिरी दो, आठ होगी, नवीं निशानी है, सूरज मगरिब से तुलू होगा, सूरज जो है माफ करना जो है मगरिब से तुलू होगा, जहां वो डूबता है वो वहीं से निकल कर आएगा, ठीक है। इसके ताल्लुक से ये क़यामत की बड़ी निशानी है, और इस निशानी के बाद याद रखिए तौबा नहीं होती इसके बाद भी, ठीक है, और एक ऐसी सुबह होंगी जिस सुबह लोग उम्मीद कर रहे होंगे कि सूरज अपने मामूल से मशरिक से निकलेगा, ठीक, और वो अपने मामूल पे होगा, लेकिन उतने ही में क्या होगा, सूरज वहीं से निकलेगा जहां से वो डूबता है, वो मगरिब से निकलना शुरू होगा। इसके ताल्लुक से जो हदीस मिलती है वो ये है सूरज के तुलू होने के बारे में, पहले तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसको क़यामत की निशानी बयान किया जो 10 निशानियों में है, और तुलू शम्स से मिनल मगरिबिहा निशानी है। उसके बाद जो दूसरी बात पता चलती है वही अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह अन्हु हदीस के रावी, सही बुखारी की हदीस है, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया इस वक्त तक क़यामत क़ायम ना होगी जब तक सूरज मगरिब से तुलू ना हो जाए, बस जब वो तुलू हो जाएगा और सारे लोग इसे देख लेंगे तो सब के सब ईमान ले आएंगे, मगर इस वक्त किसी भी ऐसे शख्स का ईमान इसे फायदा ना देगा जो पहले से ईमान ना ला चुका हो या इसने अपने ईमान पर कोई भला काम ना किया हो। आगे फरमाते हैं क़यामत इस हाल में कायम होंगी कि वो दो आदमियों ने अपना कपड़ा फैलाया होगा, वो खरीदो फरोख्त
کر نہ سکیں گے, مطلب جب سور پھونکا جائیں گا, سورج نکل رہا ہوں گا, خرید و فروخت چل رہی ہوں گی, تو ایک آدمی جو اپنے کسٹمر کو کپڑا بتا رہا ہوں گا کھول کر, تو وہ کپڑا بتا کر ابھی گھڑی بھی نہ کر پائیں گا تو وہ مر جائیں گا. قیامت خیام اتنا ہی وقت اس کو لگیں گا بس قیام ہونے, بالکل آخر وقت میں جو آخری جھٹکا ہے وہ اتنا کم وقت میں ہونے والا ہے. تو وہ کپڑا کھول کر بتائیں گا اور لینے سے پہلے قیامت قائم ہو جائیں گی. پھر آپ فرماتے ہیں قائم ہوں گی کہ دو فروخت نہ کر سکیں گی اور نہ اس کپڑے کو لپیٹ سکیں گے کہ قیامت برپا ہو جائیں گی. ایک شخص نے اپنے جانور کا دودھ دھو کر لے جا رہا ہوں گا اور اسے استعمال نہ کر سکیں گا, دودھ دھو کر لے جائیں گا استعمال سے پہلے مر جائیں گے, قیامت ہو جائیں گی کہ قیامت آ جائیں گی. ایک شخص اپنے ہاؤس کی لپائی کر رہا ہوں گا, وہی آدمی جو اونٹ کے ہاؤس کی لپائی کر رہا تھا, لپائی کر رہا ہوں گا وہ اس میں اپنے جانور کو پانی نہیں پلا سکیں گا, مطلب لپائی کر کے پانی ڈال رہا ہے, کوئی لیکیج ہوں گا ہو سکتا ہے, مینٹین کر رہا ہوں گا پانی ڈالیں گا لیکن پلا نہ سکیں گا, قیامت قائم ہو جائیں گی. اور ایک شخص نے لقمہ منہ کی طرف اٹھایا ہوگا اور اسے کھا نہیں سکیں گا کہ قیامت قائم ہو جائیں گی, مطلب وہ جو آخری وقت اور آخری گھڑی ہے وہ بہت اچانک ہوں گی, باقی تو تسلسل میں چل رہا ہے ایک کے بعد ایک کڑی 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 سے, لیکن آخری لوگ جن پر آ رہی ہے وہ اچانک. اسی طرح ابو ذر غفاری رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں, آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا کیا تم جانتے ہو کہ سورج کہاں جاتا ہے, یہ سورج روز کہاں جاتا ہے جو چھپ جاتا ہے؟ انہوں نے کہا اللہ اور اس کے رسول زیادہ جانتے ہیں, ہم کو کیا پتا؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا سورج چلتا ہے حتیٰ کہ عرش کے نیچے جا کر رک جاتا ہے. روز سورج جو ہے نکلنے سے پہلے اللہ رب العزت کے عرش کے پاس جاتا ہے. آپ بولیں گے سورج تو ہر جگہ نکلتا رہتا پورے دن, دن تو ہر جگہ ہو رہی, رات ہر جگہ ہو رہی, دن ہوتے رہتا ہے, یہ سب غائب کا معاملہ ہے, واللہ عالم یہ کیسا کرتا ہوں گا لیکن کرتا ہے. سورج جو ہے عرش کے پاس جاتا ہے اور وہاں پہنچ جاتا ہے, پھر یہ سجدے میں گر پڑتا ہے, یہ سجدے میں گر جاتا ہے اور اسی حالت میں رہتا ہے حتیٰ کہ اسے کہا جاتا اٹھو جہاں سے تم آئے ہو وہیں لوٹ جاؤ, جہاں سے وہاں لوٹ جاؤ. پھر سورج آتا ہے اور پھر جہاں سے آیا ہے وہاں سے لوٹتا ہے, لوٹ جاؤ, اور لوٹتا ہے اور اپنے معمول سے طلوع ہوتا ہے, نوروز نکل جاتا ہے, ہو جاتا ہے. پھر دن بھر چلتے چلتے عرش کے نیچے پھر وہیں پہنچ جاتا ہے جہاں وہ نکلا تھا اور پھر سجدہ ریز ہو جاتا ہے, جا کر جو ہے سجدے میں گر پڑتا ہے. وہ اسی حال میں رہتا ہے حتیٰ کہ اسے کہا جاتا ہے کہ اٹھو اور جہاں سے تم آئے ہو وہیں سے لوٹ جاؤ. ٹھیک, وہ لوٹتا ہے اور اپنے معمول میں طلوع ہوتا ہے, ہو جاتا ہے. ایک روز چلے گا سورج چلتے چلتے جو ہے اللہ کے پاس آئیں گا, لوگ اس میں کوئی نئی چیز نہیں دیکھیں گے حتیٰ کہ عرش الہی کے نیچے ٹھہر جائیں, مطلب ڈوبیں گا جیسا روز ڈوبتا ہے, عرش الہی کے نیچے جائیں گا, سجدہ کریں گے, ٹھہرنے کی جگہ پہنچیں گا اور اس سے کہا جائیں گا اٹھو آج مغرب سے طلوع ہونا ہے, جہاں سے آئے وہاں سے نہیں, آج نئی جگہ سے جائیں گا. اس دن سورج روز جہاں سے نکلتا وہاں نہیں نکلیں گا, لوگ انتظار کریں گے کہ وہاں سے آئیں گا, وہ الٹے جانب سے نکلنا شروع ہو جائے گا. حکم گا کہ تم مغرب سے نکلو سے جا کر طلوع ہو جاؤ, چنانچہ وہ صبح کے وقت مغرب سے طلوع ہوں گا. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا تم جانتے ہو یہ کب ہوگا؟ یہ اس وقت ہوگا جب کسی ایسے شخص کو ایمان فائدہ نہ دے گا جو پہلے سے ایمان نہیں لایا ہوگا یا جس نے اپنے ایمان کی حالت میں نیک عمل نہ کیے ہوں گے. سورج کا مغرب سے نکلنا یہ ایک بہت بڑی علامت ہے. اسی طرح اب یہ علامتیں جو ہیں اس کا تسلسل بہرحال بہت مشکل ہے جوڑنا, لیکن یہ بات تو طے ہے کہ یہ آخری دن ہوں گا جب سورج نکل رہا ہے. سور پھونکنے سے پہلے ہوا چل گئی, ایمان والے ختم ہو گئے, سور پھونکنے سے پہلے یہ سورج نکلیں گا, یاد رکھیں یہ سورج الٹا, جس سے لوگوں کو پتہ چل جائے گا آج وہ دن ہے, وہ لاسٹ ڈے ہوں گا. مطلب سورج کا مغرب سے نکلنا یہ بالکل لاسٹ ڈے ہوں گا دنیا کا, یہ قیامت کا بالکل اب قائم ہونا اسی روز ہے, سمجھو اسی گھڑی اسی روز اسی پہر ہے, اس روز سور پھونکا جائے گا, یہ جمع ہوں گے. اب لیکن اس روز جس روز سورج مغرب سے نکلے گا ایک دوسری گھٹنا بھی ہوں گی, وہ ایک دوسرا واقعہ بھی گھٹے گا, شاید اس دن یا اس سے کچھ پہلے سے واقعہ ہوتا رہے گا, اس کے بارے میں ہم نہیں کہہ سکتے کہ ایگزیکٹلی اس دن یا اس سے پہلے, لیکن وہ بھی بہرحال ایک تسلسل میں ہو رہا ہوں گا یا اس دن ہوں گا. اور یہ سورج کا مغرب سے نکلنا اینڈ بالکل لاسٹ ڈے والی علامت ہے, اس کے بعد دنیا جو ہے برباد ہونے والی. ٹھیک, اسی طرح علامت قیامت سے پہلے نیک عمل کرنے کا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم حکم دیا, اس لیے کہ اس سے پہلے جو نیکی نہیں کرے گا اس کی نیکی قابل قبول نہیں. اب سورج جب مغرب سے نکل رہا ہوں گا یا نکل چکا ہوں گا یا اس کے مغرب سے نکلنے سے کچھ دن پہلے یا اس دن ایک اور گھٹنا ہوں گی جو کہ قیامت کی بڑی نشانیوں میں سے ایک آگ نکلیں گی, ایک زبردست آگ جو لوگوں کو محشر میں جمع کریں گی. اور عرض محشر, محشر ویسے حشر کہتے ہیں جمع ہونے کو عربی میں, عرض محشر جو دنیا میں قائم ہوں گا پہلی بار وہ جگہ ہوں گی شام. آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا کہ شام عرض محشر ہے, یہ حشر کی زمین ہے. ایسے جب حشر قائم ہوں گا
آخرت میں جو سور پھونکا جائے گا لاسٹ ڈے جو سورج نکل رہا ہے اور لوگ جب جمع ہوں گے وہ اس مقام پہ اس زمین پہ ہوں گے سب شام میں ہوں گے جا کر وہاں جمع ہوں گے ٹھیک ہے تو قیامت کی سب سے آخری علامت سب سے آخری نشانی یمن سے ایک آگ نکلے گی یمن سے آگ نکلیں گی اور لوگوں کو ہانک کر لے جائیں گی مقام محشر کی طرف اس آگ کی خصوصیت یہ ہوں گی کہ کچھ لوگ صحابہ نے کہا کہ لوگ کیسے آئیں گے آگ سے کیسے بچیں گے آگ تو بہت تیز چلتی ہے تو کہا کچھ لوگ پیدل آئیں گے کچھ لوگ اونٹ پر آئیں گے سواریوں پر آئیں گے اونٹ پر آئیں گے حتیٰ کہ ایک اونٹ پہ دو تین دس دس لوگ سوار ہو کے آئیں گے صحابہ نے پوچھا جو پیدل آئیں گے ان کا کیا ہوگا اونٹ والے تو تیز چل جائیں گے سواری والے تیز چل جائیں گے تو کہا جو پیدل آئیں گے آگ ان کے پیچھے ہوں گی اگر وہ رک جائیں گے تو آگ بھی رک جائیں گے وہ بڑھیں گے تو پھر ان کے پیچھے لگ جائیں گے اگر وہ خیل اللہ کریں گے سونا چاہیں گے تو رک جائیں گی سو کے اٹھتے پھر پیچھے لگ جائیں گی چھوڑیں گے نہیں کسی کو ہانک لائیں گی ہانکنا سمجھتے ہو کہ ایک چرواہا اپنے جانوروں کو رات میں ہانک کر لاتا ہے تو چاہے بکری کتنا بھی تنگ کرے وہ چھوڑتا نہیں آخر تک اس کو ہانکتے رہتا ہے ادھر سے ادھر بھگاتا ادھر سے ادھر بھاگتی ہے ادھر جمع کر کے لانا ہی اس نے اس کے اور اس کے جو ہے ایک علاقہ ہوتا ہے اس میں لا کے بند کر دیتا ہے تو ہانک کر لائیں گی حتیٰ کہ جو لوگ تیزی سے آئیں گے مقام محشر میں جمع ہو جائیں گے دوسرے جو پیدل آ رہے ہوں گے جن کو سہولت نہ ہوں گی وجوہات کچھ بھی ہو سکتی ہے غربت یا جو بھی ہو ان لوگوں کو آنکھ پیچھے چلیں گی ان کے رکیں گے تو رک جائیں گی چلیں گے تو چلنے لگیں مطلب وہ آنکھ ان کو ذاتی طور سے جلائیں گی نہیں ان کو ہانکیں گی اس کا مقصد جمع کرنا ہوگا کسی کو جلانا نہیں ہوگا یاد رکھیں تو یہ آنکھ جو ہے کیسی ہوں گی بہت بڑی ہوں گی پورے دنیا کو گھیر کر آئیں گی ایک ساتھ لیکن نکلیں گی کہاں سے پس شروعات اس کی یمن سے ہوں گی ایک روایت میں عدن سے شروع ہوں گی عدن معلوم نا عدن یمن کا ایک علاقہ ہے ایک پورٹ سٹی ہے ٹھیک ہے عدن بولتے اس کا عدن ٹھیک اس کے علاوہ دوسری روایت میں حضرموت سے چالو ہوں گی یمن کا ایک دوسرا علاقہ حضرموت جس کو کہتے ہیں ٹھیک حضرموت انگلش میں حضرموت جو کہتے ہیں ایک وہ یا عدن دونوں کو ملا لے تو عدن کے بعد حضرموت آتا ہے یہاں سے نکل کے وہاں پہنچیں گے اور اس کے بعد وہ پھیل جائیں گے اس کا گھیراؤ اور پورے دنیا سے انسانوں کو لپیٹتی ہوئی جمع کرتی ہوئی لا کر مقام محشر اور جو ہے شام کی زمین پہ جمع کر دیں گی ٹھیک اب اس آگ کے تعلق سے جو باتیں ملتی وہ یہ ہے کہ یہ جو ہے ایک آگ آپ نے فرمایا صحیح مسلم کی روایت ہے ایک آگ عدن کے دور دراز علاقے سے نکلیں گی عدن جو یمن کا ایک شہر ہے اس کے دور دراز علاقے سے نکلیں گی جو لوگوں کو چلائے گی لوگوں کو آگے دھکیں گی اسی طرح عبداللہ ابن عمر رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں روز قیامت سے قبل جو حضرموت سے ایک آگ نکلیں گی جو دوسری روایت میں آتا عدن کے علاوہ حضرموت یہ دونوں ایک ہی جگہ علاقے آس پاس آگ نکلیں گی جو لوگوں کو اکٹھا کریں گی لوگوں کو ایک جگہ جمع کریں گی صحابہ نے عرض کیا کہ ان کے حالات میں آپ ہمیں کس بات کا اس ایسی حالات میں آپ ہمیں کس بات کا حکم دیتے ہیں جب آگ نکلیں گی جمع کریں گی تو آپ نے فرمایا تم ملک شام میں رہائش اختیار کر لو مطلب وہاں چلے جاؤ ادھر نہیں رہو اس لیے کہ سب کو جمع ہونا ہی ہے وہاں تو یہ آگ تو سب کو لے جانے والی ہے اگر تم مجھ سے پوچھتے ہو کیا کرنا ہے ایسے دور میں تو تم بھی جو ہے شام چلے جانا اپنے علاقے اپنے گھر بار چھوڑ کر ٹھیک ہے اسی طرح انس بن مالک رضی اللہ عنہ روایت کرتے ہیں کہ معاف کرنا عبداللہ بن عمر انہی کی روایت ہے وہ فرماتے ہیں صحیح مسلم کی حدیث ہے سب سے پہلے جو نشانی ظاہر ہوں گی وہ سورج کا مغرب سے طلوع ہونا مطلب جو بات کی نشانیاں ان نشانیوں کے بعد جو قدرتی نشانیاں یہ تو تھی عیسیٰ علیہ السلام کا آنا یاجوج ماجوج فطری تھی قدرتی نشانیاں جو ہوں گی ان میں سب سے پہلے طلوع جو ہے مغرب سے سورج کا نکلنا اور چاش کے وقت زمین سے جانور کا نکلنا ایک ہی دن ہونے والے دونوں گھٹنا پھر یہ پتا چل رہا ہے زمین جانور نکلیں گا اور یہ ہوں گا نکلنا اور ان میں سے جو بھی پہلے ظاہر ہوگی دوسرے کے بعد وہ قریبی ہوں گی اب شاید یہ پہلے ہوں گا یا وہ پہلے ہوں گا لیکن دونوں ایک کے بعد یا تو یہ ایک کے پیچھے ایک آ جائیں گے ٹھیک اسی طرح اس آنکھ کے تعلق سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا گیا وہ کیسے اکٹھا کریں گی ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں صحیح مسلم کی روایت ہے لوگوں کو میدان حشر میں تین طریقوں سے لایا جائے گا یہاں تین قسم سے لائیں گی پہلا لایا جائے گا کچھ رغبت اور خوف سے آ جائیں گے کچھ تو خود بھاگ کے آ جائیں گے رغبت اور خوف سے کہ آگ نکلی بھاگو حفاظت کے لیے پہنچ جائیں گے کچھ ایک اونٹ پر دو دو تین تین چار چار اور دس دس بیٹھ کے آ جائیں گے بھاگنے کے لیے دو تین چار اور دس دس بیٹھ کر افراد آئیں گے باقی لوگوں کو آگ اکٹھا کریں گی جہاں وہ خیل اللہ کریں گے آگ بھی ان کے ساتھ ٹھہر جائیں گی پیدل جو آ رہے ہیں ان کو اکٹھا کر کے لا رہی جمع کر کے وہ رکیں گے تو وہ بھی رک جائیں گے خیل اللہ مطلب تھوڑے سے آرام کو جو انسان لیٹتا ہے دوپہر کے کھانے کا اس کو بولتے ہیں خیل اللہ ٹھیک تو اگر وہ خیل اللہ کریں تو وہ بھی ٹھہر جائیں گی اور جہاں وہ رات کریں گے آگ بھی وہاں رات کریں گی رک جائیں گی جمع کرنا ہے اس نے سب کو وہ رک جائیں گی وہاں رات گزاریں گی جہاں وہ صبح کریں گے آگ بھی وہاں صبح کریں گی اور جہاں شام کریں گے وہاں شام کریں گے لیکن سب کو جمع کر کے لائیں گے ہر فرد ہر زندہ انسان کو وہ آگ جو سب سے بدترین لوگ ہوں گے سب کو جمع کر کے لا کے جو ہے مقام محشر اور جو ہے وہاں جو ہے
شام میں کھڑا کر دیں گی. اسی طرح آپ فرماتے ہیں ابو ذر غفاری حدیث کے راوی، لوگ روز قیامت تین گروہوں کی شکل میں اٹھائے جائیں گے. ایک گروہ پر امید کپڑے پہنے ہوئے سواریوں پر سوار ہوگا، دوسرا گروہ ایسا ہوں گا جو کبھی چلے گا کبھی دوڑیں گا، اور تیسرا گروہ ایسا ہوں گا جسے فرشتے ان کے چہروں کے بل گھسیٹ کے لائیں گے. اب مقام محشر میں جو لوگ جمع ہوں گے، اس تعلق سے مختلف روایتیں ہیں کہ انسان جو جمع ہوں گے، حشر جس کو بولتے جمع ہونا، یہ کئی بار ہوں گا. ایک قیامت کے دن ہوں گا، ایک قیامت کے بعد پھر ہم اٹھائے جائیں گے زمین پر وہاں ہوں گا. ٹھیک، اس طرح سے بہت سے اقوال ہے کہ حشر چار بار، کسی نے کہا حشر تین بار ہوں گا مکمل. پہلا سور پھونکا جائیں گا، اس سے پہلے آگ سے جمع ہوں گے ایک حشر، اس کے بعد اٹھائے جائیں گے دوسرا حشر، ایک حشر جب جمع ہوں گے جنت اور جہنم جب ملیں گی تقسیم ہوں گی، تیسرا حشر، تین بار جمع ہوں گے لوگ. ٹھیک ہے، تو یہ اس میں سے سور پھونکا جانے سے پہلے پہلا حشر شام میں قائم ہوں گا، اس کے بعد دوسرے حشر جب قائم ہوں گا تو اس کی بات آ رہی ہے کہ کچھ لوگ تو پر امید ہوں گے، اچھے اچھے کپڑوں میں آئیں گے، اس لیے کہ اللہ ان کو بدلہ دیں گا ان کی. کچھ لوگ دوڑتے ہوئے اور چلتے ہوئے دوڑتے ہوئے تیز آئیں گے، یہ بھی بچ جائیں گے. لیکن تیسرے فرمایا وہ ہوں گے جن کو فرشتے منہ کے بل گھسیٹ کے لائیں گے، یہ جہنم میں لوگ ہوں گے. کافر ہوں گے، منافق ہوں گے، اعمال نہ کیے ہوں گے، نام کے مسلمان ہوں گے، صرف اعمال نہ کیے ہوں گے اپنے نام، کوئی عمل اصل چیز یاد ہے ایمان کے بعد. ٹھیک، گھسیٹ کر لائیں گے. ان میں سے ایک نے کہنے والے نے کہا ان دو گروہوں کا تو ہم کو معلوم ہے، مگر یہ کون ہوں گے جو کبھی چلیں گے اور کبھی دوڑیں گے؟ مطلب ایک تو جنتی ہو گئے جو اچھے کپڑوں میں آئے، ایک گھسیٹ کے جا رہے وہ جہنم میں ہو گئے. تو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اللہ تعالیٰ سواریوں پر ایسی آفت بھیجے گا کہ کوئی سواری باقی نہیں بچیں گی، حتیٰ کہ ایک شخص جس کا ایک جو ہے خوشنما باغ ہوں گا، اسے ایک چھوٹے کجاوے والی عمر رسیدہ اونٹنی کے اوپر خرچ کر. مطلب وہ لوگ ہوں گے جو کوئی سواری نہ حاصل کر سکے ہوں گے، اور ہو سکتا ہے چونکہ یہ قیامت ہے اور اگر اس کو مقام محشر جو ہے شام کے اوپر لاگو کیا جائے تو یہ بھی پتہ چلتا ہے اس وقت فرشتے بھی آ جائیں گے، پھر گناہ گاروں کو کھینچ کھینچ کے لائیں گے، نیکوکار اچھی حالت میں ہوں گے، اور دوسرے لوگ جن کو سواریاں نہ ملیں گی وہ اپنا سب کچھ بیچ باز کے اگر بڑی اونٹنی ملی تو اس کو لے کر دوڑتے بھاگتے پتہ نہیں کیسے تو پہنچ کر اس میدان میں پہنچیں گے. اب بہرحال کیفیت ہم نہیں جانتے، ترتیب ممکن نہیں ہے بتانا، لیکن بہرحال یہ کچھ ترتیبیں تھیں جو میں نے نشانیوں کو دینے کی کوشش کری. آئیے ایک بار پھر دوہرا لیتے ہیں، امام مہدی کا ظہور یہ بڑی علامت میں سے نہیں ہے لیکن چھوٹی علامتوں میں سب سے بڑی علامت ہے. اس کے بعد پہلا ہم نے دیکھا امام مہدی کا ظہور کے بعد جو ہے دجال کا خروج، اس کے فتنے، اس کے فساد، اس کے بچنے کا طریقہ ہم نے دیکھا. اس کے بعد تیسری نشانی دیکھی ہم نے عیسیٰ علیہ السلام کا نزول، جو اتریں گے دجال کو ختم کریں گے، اس کی فوج کو ختم کریں گے. چوتھا ہم نے دیکھا کہ جو ہے یاجوج ماجوج کا خروج جو عیسیٰ علیہ السلام کے زمانے میں ہوں گا، مومن ان سے لڑنے کی طاقت نہ رکھتے ہوں گے، اللہ سے دعا کریں گے اللہ ان کو ہلاک اور برباد کر دیں گا. چوتھی پھر نشانی اس کے بعد ہم نے دیکھی دجال کے خروج کے بعد، یاجوج ماجوج کے خروج کے بعد تین جگہ زمینیں دھسیں گی، مشرق، مغرب اور جو ہے جزیرۃ العرب میں، یہ ہوگی چھ نشانیاں. اس کے بعد ہم نے دیکھا کہ پھر جو ہے زمین جو ہے دھوئیں کا نکلنا، جانور کا زمین سے نکلنا، ٹھیک ہے، اسی طرح جو ہے آگ کا جو لوگوں کو جمع کر کے فلسطین کی طرف جمع کریں گی. لیکن بہرحال ان کی ترتیب ممکن نہیں، ہم کیسا دیں گے، کیا ہوں گا، کیا معاملہ ہوں گا. بہرحال میں نے کوشش کی کچھ حد تک ان کو ترتیب وار کروں، لیکن ممکن نہیں ہے کہ یہی ترتیب ہوں گی. تو لہٰذا اگر کوئی اس سے مختلف ترتیب بتائے تو آپ اس سے گھبرانا نہیں، یعنی کہنا رہے وہاں تو ہم نے غلط سن لیے تھے. ٹھیک ہے، اس لیے کہ یہ سب غائب کا معاملہ ہے، واللہ عالم کیا ترتیبیں ہوں گی. لیکن چونکہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان کیا، ہم سب من الان اس پر ایمان لاتے کہ ایسا ہونے والا ہے. اب سیکوینسز آگے پیچھے ہو سکتے الگ چیز ہے، لیکن یہ بے ترتیبی کی وجہ سے، یہ عقل میں نہ آنے کی وجہ سے ان چیزوں کا ہم انکار نہیں کر سکتے. اور یہی وجہ تھی کہ علامت قیامت کو جو ہم نے منتخب کیا انتخاب کے عنوان کو پانچ دن، وہ اسی وجہ سے تھا کہ بہت سے لوگ افراط و تفریط کی شکار ہے اس معاملے میں، علامت قیامت کے معاملے میں. کچھ ہے جو انکار سرے سے، کوئی امام مہدی نہیں اور کوئی دجال نہیں اور کوئی یاجوج ماجوج نہیں اور کوئی عیسیٰ نہیں، یہ حد تک چلے گئے. اس لیے کہ وہ بولتے ہیں یہ دیکھو نا اس میں یہ آتا اور اس میں وہ آتا. دیکھیے یہ تمام چیزیں غائب سے تعلق رکھتی ہے، اور غائب کی باتیں سمجھنا کبھی کبھار ترتیب میں ممکن نہیں ہوتا ہے. جنت کے واقعہ سمجھنا ممکن نہیں ہوتا، جہنم کے تذکرے ممکن نہیں ہوتا، اس لیے کہ وہ چیزیں جسی آنکھ نے نہیں دیکھا، جس کان نے نہیں سنا، ذہن گمان نہیں کر پاتا، وہ چیزیں کیسے ہم سمجھ پائیں گے. لیکن ہم ایمان لاتے ہیں پر مین ہنان، تو ان کی ترتیب اللہ عالم کیا ہوں گی. اور بقیہ چیزیں میں نے کوشش کی کہ ترتیب جو ہو سکتا تھا، جو حدیث سے ظاہر ہو، وہ میں نے دینے کی کوشش کی. یہ تمام باتیں تھیں جو علامت قیامت کی دس بڑی نشانیاں. اس کے بعد لوگ جمع ہوں گے، سور پھونکا جائیں گا لوگ ختم ہو جائیں گے، دوسرا سور پھونکا جائیں گا لوگ اٹھیں گے، حساب و کتاب ہوں گا، جنت و جہنم قائم ہوں گی، اور پھر آخرت کے احوال پانچ دن آپ نے بترتیب مجھ سے پہلے ایک لیکچر میں دیکھے ہیں جو صابر محمدی نے لیے، پورے پانچ لیکچر، چار لیکچر تھے جس میں قیامت کے احوال پورے تھے کہ اٹھائے دوسرے سور کے بعد کیا کیا ہوں گا، حتیٰ کہ آج کے لیکچر میں آپ نے جنت کے احوال سنے تھے، مطلب فیصلہ کن رزلٹ تک.
تو یہ تھے وہ احوال جو دنیا میں ہوں گے اور وہ تھے وہ احوال جو پھر دوسرے سور کے بعد ہم پھر اٹھیں گے, سب انسانیت اٹھیں گی اور اس کے حساب و کتاب ہوں گا, اس کے حوال بھی رکھے جا چکے ہیں. تو یہ چند باتیں تھیں قیامت کی نشانیوں کے تعلق سے. اللہ رب العزت سے دعا ہے کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ جو کچھ کہا سنا گیا اسے عمل کرنے کی توفیق دیں, ہم تمام کو کتاب و سنت کی صحیح سمجھ اور اس پہ عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. جب تک ہمیں زندہ رکھے, اسلام اور ایمان پر زندہ رکھے, خاتمہ ہمارا ایمان پر ہو. وآخر دعوانا الحمد للہ رب العالمین, سبحان ربک رب العزت عما یصفون, وسلام علی المرسلین, والحمد للہ. بسم اللہ الرحمن الرحیم. الحمد للہ رب العالمین, الصلاۃ والسلام علی خاتم النبیین والمرسلین, رب اشرح لی صدری ویسر لی امری واحلل عقدۃ من لسانی یفقہوا قولی. السلام علیکم, میرا نام محمد نوید خان ہے. جیسا کہ آپ نے فرمایا کہ کچھ لوگوں کو اللہ سزا کے طور پر انسان سے جانور میں تبدیل کر دے گا, تو اس حالت میں کیا انہیں یاد رہے گا کہ وہ پہلے انسان تھے, اور کیا وہ اس چیز کا پچھتاوا, مطلب ان کے اس چیز کا ان کو احساس ہوگا, تکلیف ہوگی؟ بھائی نے ایک سوال کیا کہ جو لوگوں کے تعلق سے میں نے بیان کیا کہ وہ جانور بن جائیں گے, تو کیا ان کو پتا ہوں گا کہ وہ پہلے انسان تھے, اور کیا ان کو اس کی تکلیف کا احساس ہوں گا؟ یاد رکھیے مکمل طور سے ہاں, اس لیے کہ اللہ رب العزت نے جو انہیں جانور بنایا وہ جانور بنانے کا مقصد ہی تھا ان کو سزا اور عبرت دینا, تو وہ جانور بننے کے بعد بھی یاد رکھیں گے اور 3 دن میں مر بھی جائیں گے یاد رکھیے, ٹھیک ہے؟ تو جو جانور بنیں گے ان کو تکلیف بھی یاد ہوں گی, ان کو یاد بھی ہوں گا وہ انسان تھے. اس لیے کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کسی کو اگر ایسی سزا دے کہ اس کو یاد نہ ہو تو پھر فائدہ کیا, ایسی سزا دے یاد نہ ہو تو یاد رہیں گا ان کو کہ یہ سزا کے طور پر ہے, پھر اس کے بعد وہ کچھ دن جئیں گے اور اس کے بعد مر جائیں گے, ان کی نسلیں وہ آگے نہیں بڑھیں گی, اور روز قیامت ان کو پتا ہوگا کہ ہم جانور بنے تھے, اور اس کے بعد حساب و کتاب ہوں گا, اور اس سزا کی دنیا میں عبرت کے علاوہ بھی آخرت میں سزا ملیں گی یاد رکھیے. اس لیے کہ دنیا میں مکمل انسان کو سزا بھی نہیں ملتی, مکمل جزا بھی نہیں ملتی ہے. مطلب اگر کسی نے نیک کام کیا تو کیا مکمل بدلہ مل سکتا ہے؟ تو اسی طرح سزا بھی نہیں, سوائے اس کے کہ اگر اور وہ جانور جو بن گئے ان کی توبہ بھی نہیں ہوں گی قبول, اس لیے کہ جانور بننے سے پہلے موقع تھا, ایک بار اللہ کا عذاب آ گیا تو توبہ بھی نہیں قبول ہوتی. تو لہٰذا ان لوگوں کو پتا ہوں گا کہ وہ انسان تھے, وہ تکلیف محسوس کریں گے, اور اس کے بعد بھی جو آخرت میں ان کے لیے عذاب ہوں گا. اکثر ہم حدیث میں سنتے ہیں کہ جس شخص کے دل میں ذرہ برابر بھی ایمان ہوگا اللہ اسے جنت نصیب کرے گا, تو یہ ذرہ برابر ایمان اس کا صحیح معنی کیا ہے؟ بڑا اچھا سوال ہے. عمومی حدیثوں میں آخر وقت کی حدیثوں میں ہم سنتے ہیں ذرہ برابر ایمان ہوگا تو اللہ قیامت قائم نہیں کرے گا, جب تک آخری اللہ بولنے والا شخص ہو اللہ قیامت نہیں قائم کرے گا, صحیح روایت ہے. اب اس کا معنی کیا ہے ذرہ برابر ایمان, آئیے اس کو جان لیں کہ کیا اس کا معنی یہ ہے کہ وہ خالی فرشتوں پر ایمان رکھتا تھا باقی غائب کہ تو ذرے میں آ گیا ہی, کیا اس کا معنی یہ ہے کہ بس ایمانیات تک کوئی ایک رکن ایک جز ایک حصے پہ ایمان رکھتا تھا کافی؟ یاد رکھیے نہیں, اس کا معنی یہ ہے جو ذرہ برابر ایمان ایمانی اعتبار سے وہ مکمل ہوں گا, عمل کے اعتبار سے اس ایمان کے مطابق اتنے کم کام کریں گا کہ اس کے ایمان کو ذرہ برابر کہا جائے گا. سمجھ رہے ہیں بات کو؟ اس لیے کہ کوئی بھی شخص اگر اس کے ایمان میں کمی ہو تو جنت نہیں جا سکتا ہو. جو ایمان بتایا گیا ہے آمنت باللہ ملائکتی کتبی رسولی والیوم الاخری والقدر خیری وشری, جو 6 باتیں ہیں ایمان اللہ پر, فرشتوں پر, کتابوں پر, رسولوں پر, اور آخرت پر اور تقدیر پر اچھا برا ہونا, یہ تمام چیزوں پر ایمان بالکل لازم ہے. تو ذرہ برابر سے مراد آپ یہ مت سمجھے کہ ان میں کسی ایک چیز پر ایمان رکھ لیا تو ذرہ نہیں, ذرہ برابر سے مراد ایمان مکمل تھا, شرک کبھی نہیں کیا اور گمراہی سے بچتا رہا, مطلب جو شرک اور کفر کے کام کبھی نہیں کیا, کیا تو توبہ کر لیا, اس حالت نے موت آئی, لیکن اعمال کے اعتبار سے اتنے کم عمل کیے ہوں گے کہ وہ ایمان کو رائی اور ذرے برابر حدیث میں کہا جا رہا ہے. ورنہ لوگ غلط فہمی میں کیا ہوتے ہیں کہ ایمانیات میں سے کوئی ایک چیز بھی ایمان رہا تو وہ جنت میں جائیں گا. مثال کے طور پر ایک ایمان کہہ رہا ہے کہ ایک شخص کہہ رہا ہے کہ میرا اللہ پر ایمان ہے اور کیا, باقی کچھ نہیں, بس اللہ پر ایمان ہے اپنا باقی کچھ بھی نہیں, تقدیر وقدیر فلاں سب نہیں مانتے, تو یہ مراد نہیں. مراد یہ ہے کہ وہ اعمال کے اعتبار سے اس ایمان کے مطابق اتنے کم کریں گا کہ اس کے ایمان کو ذرہ برابر کے اعتبار سے کہا جا رہا ہے, یہ سمجھانے اور مثل دینے بتانے کے لیے, نہ کہ اس کے ایمان کے وہ رکنوں میں کوئی کمی یا اس کے جز میں کوئی کمی آئیں گی, عمل کے اعتبار سے کم کریں گا, یہ اس سے مراد ہے. جی السلام علیکم, میرا نام عبدالحمید ہے. میرا پہلا سوال یہ ہے کہ آپ نے بتایا کہ میدان محشر جو ہے شام کی جانب ہوگا, تو ایک صحابہ نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان سے کہا کہ وہ شام میں چلے جانا, لیکن اس کے پہلے تسلسل میں آپ نے یہ بتایا کہ بھائی اس وقت ایمان والے وہ ہوا چلیں گی اور ختم ہو جائیں گی, تو پھر وہ جو آگ جمع کریں گی تو
تو وہ غیر ایمان والوں کو جمع کرے گی یا پھر جو ہے ایمان والے اس میں بھی ہو گئے جی. کیونکہ آپ کے دوسرے اس میں یہ آپ نے بتایا کہ فرشتے زمین پہ آ جائیں گے اور کسی کو کھینچ کے لے جائیں گے اور کوئی چلتا جائے گا اور کوئی اونٹ پر جائے گا جی. دیکھیے میں نے دوسرا سوال اس تو پہلے اتنا میں دے دیتا ہوں. بھائی نے ایک سوال کیا کہ جو ہے مقام محشر کا جو میں نے سوال کیا کہ لوگوں کو لایا جائیں گا اور اس طرح کا معاملہ ہوں گا اور ہوا چلیں گی تو مومن سب ختم ہو جائیں گے ٹھیک. تو اس کے بعد صحابہ نے جو پوچھا کہ اگر ہم اس حالت میں تو کیا کریں, تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا کہ تم شام چلے جانا. تو دیکھیے اس حدیث میں جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم یہ بتا رہے تھے صحابہ کو کہ ایسا ہوں گا آگ نکلیں گی, تو صحابی اس چیز سے ڈر اور خوف کے ذریعے وہ سوال کر رہے ہیں کہ اگر ہمارے دور میں ہو جائے تو, ہونے والا نہیں تھا لیکن ہو جائے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم ان کے تسلی کے لیے کرے کہ پھر تم شام چلے جانا اگر ایسا مسئلہ ہو. ٹھیک ہے پہلی چیز, روایت سے جو پتا چل رہا ہے صحابہ پہ تو نہیں آنے والا معاملہ, وہ ان کی احتیاطی بات تھی. دوسرا یہ کہ جو ہوا چلیں گی وہ تقریباً مومن, اس میں جو مومن جس کے دل میں رائے برابر بھی ایمان ہوں گا وہ انتقال کر جائیں گے مر جائیں گے. اب جو بچیں گے وہ کافر ہی بچیں گے, جو مقام محشر میں لوگ لائے جائیں گے تو وہ صرف جو ہے کافر ہی بچیں گے یاد رکھیں. لیکن ایک دوسری روایت جو میں نے آپ کے سامنے رکھی جس کے اندر ہے فرشتے کسی کو گھسیٹ لائیں گے کوئی اچھے لباس میں ہوں گا, اس حدیث کے تعلق سے ایسا لگتا ہے اس کے متن سے کہ یہ دوسرے سور کے بعد والا معاملہ ہوں گا یا اس کے بعد کوئی نیکسٹ فیز ہوں گا جس سے مومن بھی اٹھ جائیں گے اور کافر بھی ہوں گے. اس لیے کہ یہ تسلسل بہت مشکل تھا ان کا جوڑنا کہ کیسے یہ روایتیں ایک ساتھ ملیں گی, کب کیا ہو رہا ہوں گا. اور عموماً ایسا ہوتا ہے جب آپ کو ایک بڑا پروگرام ہو رہا ہے, کئی چیزیں ایک بائی ایک وقت چل رہی ہے, آپ ایک ایونٹ کو ڈیفائن کریں گے دوسرا ایونٹ میں آپ چھپ جاتا, پھر آپ شروع کرتے ہیں. مثال کے طور پر آپ صلی اللہ علیہ وسلم زندگی کو ایک واقعہ لے لیجیے, آپ ایک واقعہ بتا رہے ہیں اس کے بیک گراؤنڈ میں دوسرا واقعہ چل رہا ہے, اس کا تیسرا, یہ سب کو سن کے لگتا الگ الگ اسٹوریز ہیں جبکہ یہ پورے واقعہ ایک ہی کڑی میں چل رہے تھے. لیکن اب ان کو جوڑنا ممکن نہیں ہوتا ہے کہ کوئی صحابی کرا جنگ بدر میں فلاں کر رہا تھا, لگتا ہے ایک پورا واقعہ الگ ہی چل رہا ہے, لیکن وہ پارٹ تھا اس بڑے سیناریو کا, اس بڑے اس کا. تو اس اعتبار سے جو اس حدیث میں آ رہا ہے کہ سب مومن انتقال کر جائیں گے صرف برے لوگ ہوں گے, وہ تو ظاہر متن اور ٹیکسٹ ہی ہے. لیکن وہ دوسری روایت جو میں نے رکھی جس میں ہے کہ کچھ لوگ اچھے لباس میں آئیں گے, کچھ لوگ گھسیٹ کر لائے جائیں گے, کچھ لوگ اونٹوں اور اس پہ ہوں گے, وہ حدیث میں تھوڑا سا مشکل ہے سمجھنا کہ وہ کیا معاملہ ہے, وہ کب ہوں گا, وہ کیسا ہوں گا, اور وہ معاملہ تسلسل میں کیسے فٹ ہوں گا کہ وہاں کیسے ایمان والے آ گئے. کیونکہ بہت ساری باتیں آپ دیکھ رہے ہیں, یاجوج ماجوج کے خروج کے بعد بھی ایسا ہوا, ہوا کا نکلنا حدیث میں آیا لیکن پھر پتا چل رہا ہے کہ اس سے پہلے زمین کا جانور نکلے گا, پھر پتا چل رہا ہے کہ اس سے پہلے زمین دھسیں گی. تو یہ تسلسل بہرحال ممکن نہیں تھا کسی بھی حال میں جوڑنا. میں نے کوشش کی ایک حد تک جوڑنے کی لیکن یقیناً اس کے بعد بھی اس کا سلسلہ مل نہیں سکیں گے یاد رکھیں. تو بس ہم ایمان لا لے کہ ایسا ہوں گا, وہ اللہ عالم اس کی کس ترتیب میں اور کس معاملے میں ہوں گا. جی اگر عنوان سے متعلق ہے تو پوچھ لیجیے. جی میں نے ایک تقریر میں سنا تھا کہ ایک صاحب نے جو بہت اچھی تقریر کیے تھے اور اس میں انہوں نے بتائے تھے کہ ایسا ہو ہی نہیں سکتا, ممکن ہی نہیں کہ اللہ جو محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی امت ہے ان پر عذاب آئیں گا. اور دوسری ایک روایت یہ تھی کہ بھائی سورج جو ہے سوان ایزے پہ آ جائیں گا, تو اس کے تعلق سے میں نے ایک سوال کیا کہ کسی نے کہا تھا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی امت کو سوال ہی نہیں آتا کہ ان کو سزا دی جائے. ٹھیک ہے دیکھیے سب سے پہلی چیز تو یہ کہ کچھ لوگ ایسے ہیں امت مسلمہ میں جو یہ عقیدہ رکھتے ہیں کہ صرف نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی امت ہی ہونا جنت میں جانے کے لیے کافی ہے. ٹھیک ہے جبکہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم ساری زندگی عمل کر کے بتائے اور صحابہ ساری زندگی عمل کرتے رہے, حالانکہ یہ سن کر یا یہ عقیدہ رکھ کر سب سے پہلے تو صحابہ نے کوشش کرنا چاہیے کچھ نہیں کرنا چاہیے تھا کہ بس نبی کو دیکھ لیا ایمان لا لیا, اب ایمان کو ظاہر کیوں کرو, تکلیفیں کیوں برداشت کرو, آرام سے مشرکین کے ساتھ رہو, اپنی زندگی گزارو, جنت میں چلے جائیں گے, اعمال کی ضرورت نہیں. تو یہ سمجھتے ہیں. تو دیکھیے یاد رکھیے امت مسلمہ میں سے ہر وہ شخص جنت میں جائیں گا جس نے وہ عقیدہ رکھا ہو جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم لے کر آئے, اس عقیدے پر مرا ہو یاد رکھیے, زندگی میں ہو سکتا ہے اس کے خلاف کر دیا ہو, شرک کر دیا ہو, کفر کر دیا ہو, بدعت کر دیا, توبہ کر لے, اس پر عقیدے پر مرا ہو ٹھیک ہے, اور اس کے بعد وہ نیکی کی پوری کوشش کرتا رہا لیکن اس کے باوجود اس سے گناہ ہوتے رہے, اس معاملے میں اللہ سے قوی امید ہے کہ اللہ رب العزت اس کو معاف کر کے جنت دیں گا, یا دوسرا اللہ رب العزت کو جہنم ڈالیں گا, جہنم میں ڈال کر سزا دیں گا, اور سزا دینا بھی اللہ کی ایک رحمت ہے. اگر اللہ گناہ گاروں کو یہ کہہ دیتا صرف جہنم میں تو کیا کرتے ہیں, تو سزا دینا بھی رحمت ہے, پھر وہ سزا دیں گا, وہ سزا بھگتنے کے بعد لوگ جنت میں جائیں گے. لیکن لوگوں کو اس حدیث سے تھوڑا سی غلط فہمی ہوتی ہے, حدیث کے الفاظ یوں ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم جائیں گے جنت کا دروازہ کھلوائیں گے, اس کے بعد آپ جنت کے دروازے پہ کھڑے ہوں گے, اللہ سے سوال کریں گے, اور جب تک آخری امت ہی داخل نہیں ہوں گا آپ اندر نہیں جائیں گے. تو لوگ بولتے دیکھو اس سے مراد یہ ہے کہ پورے لوگ چل جائیں گے پھر آپ سمجھ جائیں گے. دیکھیے اس سے کئی معنی ہو سکتے ہیں, اس لیے کہ یہ غائب کا معاملہ ہے. اس سے ایک معنی یہ بھی ہو سکتا ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم اپنا اصل مقام تب لیں گے جب آخری فرض چلا جائیں گا,
لیکن ہرگز یہ نہ کہا گیا کہ اس اور اسی حدیث میں بہرحال آگے الفاظ یہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم دعا بھی کریں گے ساتھ میں تو آپ سے ان کی دعا بھی سنی جائیں گی اور ہر امتی چلے جائیں گا سوائے اس کے جو شرک اور کفر مرا ہو. جہنم میں جائیں گے, جانے کے بعد جوک درجر نکالے جائیں گے, سزا بھگتنے کے بعد پھر آپ سے ہم سفارش کرتے رہیں گے, سزا بولو بھگتتے رہیں گے اور نکلتے رہیں گے. ابھی غائب کا معاملہ آپ کتنے دن کریں گے, کیا معاملہ ہوں گا, واللہ عالم. تو ایسی غلط فہمی میں نہ رہیں کہ اللہ رب العزت مغفرت اور بخشنے والا ہے تو لہٰذا امت محمدیہ سے ہمیں سب جنت میں جائیں گے. اگر ایسا ہوتا تو صحابہ کاہے کے لیے تکلیفیں برداشت کرتے, ان کو تو معلوم تھا جنت ہے اپنے لیے. تو ہمیں ایمان کے بعد خوب نیکیاں کرنا ہے جتنی ہم کر سکتے تھے, اس کے باوجود بھی اگر گناہ ہوتے تو ہم اللہ سے توبہ کریں گے اور آخر وقت اللہ سے امید کریں گے اللہ جو جہنم سے نجات دے اور جنت میں ڈالے. لیکن ہم یہ نہیں بول سکتے کہ امت محمدیہ ایسا تو جنت میں جائیں گا, اس لیے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا جب کوئی نبی آ جاتا ہے تو اس کے بعد کے لوگ اس کی امت ہوتے ہیں. تو یہ آج کے دور کے تمام غیر مسلم بھی امت محمدیہ سے, معلوم آپ کو تمام غیر مسلم تمام جتنے, اس لیے کہ جو نبی جب آ جاتا ہے اس کے بعد کے تمام لوگ اس کی امتی ہیں. اس کی دلیل آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائے کوئی یہودی ہے نصرانی میری بعثت کی خبر سن لے اور مجھ پہ ایمان لائے اگر مر جائے تو جہنم میں جائیں گا. تو نبی آپ سب کے لیے, تو اس اعتبار سے تو یہ لوگ کہاں جائیں گے پھر, ان کے اس دلیل کے مطابق تو پھر یہ لوگ بھی جا رہے جنت میں, سبھی جائیں گے. تو امت میں یہ امت میں وہ لوگ جائیں گے جو کتاب و سنت کے اور نبی کے لائے عقیدے پر تھے, اس پر اعمال کیے اور آخر وقت اسی پر تھے, اور اس کے علاوہ اگر گناہ ہوئے اس کی توبہ کی اللہ سے معافی مانگی, یا ایسے گناہ ہوئے جن کی سزا ضروری ہوں گی تو اللہ رحم کرے گا, اس کا رحم یہ ہوں گا کہ وہ جہنم میں جائیں گا, سزا بھگتیں گا, سزا بھگتنے کے بعد نکل کر آنا بھی اللہ کا رحم ہے, یاد رکھیں. اور اس کی دلیل یہ ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے فرماتے ہیں کہ کچھ لوگ ہوں گے جو جہنم میں سزا بھگت کر آئیں گے, میری امت کے سزا بھگت کر آئیں گے. اب سزا بھگت کرانا مطلب گئے ہوں گے, اور جب اندر آئیں گے جنت میں تو ان کے اوپر ایک نشان ہوں گا, اس نشان اس داغ ایک داغ ہوں گا, جہنم میں جانے کی وجہ سے ایک داغ آ جائے گا داغ, اس داغ کو دیکھ کر دوسرے جنتی بولیں گے جہنمی. وہ جہنم اس لیے نہیں بولیں گے کہ ان کو چڑھانے کے لیے, وہ اس لیے بولیں گے کہ اللہ کی حمد و ثنا کے لیے اللہ نے تمہیں بچا لیا جہنم سے. تو جب وہ اس کو جہنمی بولیں گے وہ اللہ کی بڑائی بیان کریں گے, اللہ نے بچا لیا, صحیح جہنمی تھے ہم, سمجھیا بات کو. تو اس روایت میں بھی جہنم میں جائیں گا لیکن برے اعمال کی وجہ سے, عقیدے کی وجہ سے نہیں. عقیدہ برا ہوں گا تو پھر تو جنت سوال ہی نہیں آتا, اعمال برے تھے عقیدہ درست تھا لیکن کچھ غلطیاں خطائیں تو سب سے ہوتی ہیں, ان خطاؤں کو بھگت کر آئیں گا تو جب دوسرے لوگ کہیں گے یہ جہنمی تھا مطلب اللہ نے اس پہ رحم کیا اور جو ہے یہ شخص جو ہے جنت میں آ جاتا رہے, ٹھیک ہے. تو اس معنی میں ہے کہ لوگ گناہ کریں گے تو سزا بھی بھگتیں گے, جن کا عقیدہ خراب ہوں گا تو سوال نہیں آتا جنت کا, ہاں جن کے اعمال کم ہوں گے تو ان شاء اللہ اپنے رحم اور کرم سے, اور رحم اور کرم سیدھا معافی بھی ہو سکتا, جہنم کی سزا بھی ہو سکتا, وہ دیکھ کر ان کو جو ہے جنت میں داخل کریں گا. جی السلام علیکم, ہمارا نام خان خضر علی ہے. ہمارا کل کے ٹاپک پہ سوال ہے کہ آپ نے کل ایک سورت کی ایک آیت بتائی تھی سورہ احزاب ورس نمبر 53, اس میں کہا گیا تھا کہ اگر سکرین ہو یا پردہ ہو اس کے آڑ میں عورت بات کر سکتی ہے, تو پھر وہ چیٹ رومز میں جب بات کرتے ہیں اس کا کیا معاملہ ہے؟ انٹرنیٹ کے اوپر, انٹرنیٹ کے اوپر. میں نے ایک سوال کیا کہ جیسا قرآن نے کہا کہ آڑ سے بات کرو, تو اگر کوئی خاتون کوئی مرد سے چیٹ روم کی آڑ سے بات کر, دیکھیے سب سے پہلی چیز قرآن کی آیت ہے اگر تمہیں امہات المومنین سے, ٹھیک ہے, کچھ چاہیے, متا کا لفظ تھا, کچھ چاہیے فسألو, تو پھر سوال کرو مم ورائے حجاب ایک آڑ سے, ٹھیک. اگر تمہیں امہات المومنین سے کچھ چاہیے ضرورت کی چیز تو آڑ سے بات کرو, ٹھیک ہے. تو یہاں سب سے پہلی شرط کیا, کسی عورت سے بات کرنے کے لیے غیر محرم ضرورت, چیٹ روم میں کوئی ضرورت نہیں. متا کا لفظ تھا کچھ مانگنا ہو, نبی کے بارے میں کچھ خبر لینی ہو, کچھ نبی نے بھیجا ہو کسی کام کو لینے دینے کے لیے, تو کوئی ضرورت کے تحت اگر تم آؤ تو آڑ سے حجاب سے بات کرو, امہات سے سیدھے سامنے نہ جایا کرو جیسے دور جہالت میں جایا کرتے تھے, ٹھیک ہے. تو یہاں ضرورت پہلی چیز ہے. اب یہاں چیٹ روم سے کوئی ضرورت نہیں, کوئی یہاں ایسی شرعی ضرورت نہیں. ہاں یہ الگ بات ہے کوئی خاتون ہے اور اس کو شرعی ضرورت ہے, کسی ڈاکٹر کو بتانا ہے, ڈاکٹر دور ہے, نیٹ پہ آج کل ہوتا ہے پرسکرپشن وہ دیتا ہے, یہ ایک الگ شکل ہے, ٹھیک ہے. لیکن ضرورت کے علاوہ کوئی عورت کسی غیر محرم سے بات نہیں کر سکتی, اور یہ چیٹ رومز تو ایسا لگتا ہے شیطان کے گھر ہے پورے کے پورے, اس لیے کہ اتنے لوگوں کی زندگیاں اس سے برباد ہو رہی ہیں, اتنی فحاشی سے پھیل رہی ہے میں اس کی حد نہیں بتا سکتا. کئی لڑکیوں کی زندگی صرف یہ چیٹ کے چکر میں برباد ہوئی,
कि वहाँ चैट में तो लिखता हो मैं फलां जॉब कर रहा हूँ और अमेरिका में हूँ, कैलिफोर्निया से बात कर रहा हूँ, कहीं तो भी क्यों आप बड़ा हो रहा था इधर वो वहाँ लिखता हूँ, वहाँ लेकिन वो डालता हो बोलते ना ASL डालते ना, एज सेक्स लोकेशन, तो वहाँ से डालता हो एज 21 ईयर्स 22 ईयर्स 25, बिल्कुल हालांकि बुढ़ा है खोड़ है वहाँ बैठा हुआ, और सेक्स डालता हो मेल, कभी फीमेल मेल डालते, कभी मेल से तंग करते लोग ऐसी बसी बार है ना, बहुत से मेल ही रहते फीमेल आईडी से तंग करते हैं, ठीक है। और उसके बाद जो है लोकेशन, तो लॉस एंजलिस लोकेशन से कैलिफोर्निया है ना, और मतलब ऐसे भारी भारी लोकेशन की बस आप बोलेंगे बस अब ये तो मामला अपने लिए है, ठीक। और रिश्ते हो गए, मैं औरंगाबाद आ रहा हूँ दो दिन सफर के लिए, अगर चाहे तो मुलाकात हो जाएंगी, मुलाकात भी हो गई, बातचीत हो गई, शादी करने का पता चला, पहले से शादीशुदा था, उसका इतने तमाशे थे, ये पहली नहीं दसवीं लड़की थी और ये था फला था, ये चैट रूम्स तरकीकत क्या हो गया, ये पिकअप स्पॉट्स बन गए लोगों के लिए, लोगों ने इसके गलत इस्तेमाल से जिंदगी बर्बाद की अपनी, याद रखी। तो याद रखिए चैट रूम्स कतान इसकी कोई जरूरत नहीं है कि कोई शरई उज़्र के अलावा कोई खातून इनमें दाखिल भी हो कि क्या होता है देखने के लिए, बिल्कुल नहीं। इसके फितने इतने ज्यादा है आप अंदाजा नहीं लगा सकते, मतलब इसको गुमान करना मेरे लिए मुश्किल है और मैं आपको बता भी नहीं सकता हूँ, ठीक है। जो टेक्नोलॉजी से रिलेटेड लोग हैं वो समझते हैं इसके नुकसान क्या है, इतने ज्यादा। किसी ने कहा कि लोग कहते हैं कि अरफात का मैदान, इसमें सबको जमा होना है क़यामत के दिन, तो देखिए अरफात का मैदान में जमा होंगे इस तरह से कोई सही रिवायत वारिद नहीं है, अंदर की ये अलग बात है कि अरफात के मैदान को देखकर हम अंदाजा लगा सकते हैं हम कैसे जमा होंगे क़यामत के रोज, एक गुमान कर सकते हैं ना, इतनी लाखों की तादाद में इंसान जमा है, एक अंदाजा हो सकता है कैसे लोग जमा हो जाएंगे अल्लाह के पास। लेकिन अरफात का मैदान मैदान महशर नहीं है, हशर का मुकाम नहीं है, हदीस में वाज़ेह अल्फाज है अर्ज शाम, शाम की जमीन महशर है, तो अरफात का मैदान महशर नहीं, याद रखिए जी। अस्सलाम वालेकुम, मेरा सवाल ज़कात के ऊपर है कि अगर किसी के पास हज के लिए पैसा रखा हुआ है और उस पर अगर साल हो जाए तो उस पर ज़कात निकालना पड़ेगी या फिर उस पर कोई रियायत है, और ज़कात का पैसा मतलब अगर वालदैन के किसी रिश्तेदार को अगर देना है उनकी मर्जी के खिलाफ तो दे सकते हैं। मैंने सवाल किया कि अगर कुछ लोग पैसा जमा करें हज के लिए तो क्या उस पर ज़कात है, तो हज क्यों, मैं उसमें और जोड़ देता हूँ, आप हज के लिए जमा कर रहे हैं, बच्चियों की शादी के लिए जमा कर रहे हैं, गाड़ी लेने के लिए जमा कर रहे हैं, तिजारत के लिए थोड़ा थोड़ा पीछे रख रहे हैं, कोई भी पैसा जो अगर जमा होता है जिस पर 355 दिन, क्योंकि इस्लामी साल 355 डेज का होता है, जो कमरी साल 355 दिन गुजर जाए वैसे पैसे पर आपको ज़कात देना ही पड़ेगी, अगर वो निसाब के लेवल से ज़्यादा होता है, और निसाब चांदी से पकड़ा जाता है और चांदी का निसाब है 585 ग्राम चांदी के वैल्यू के बराबर या उससे ज़्यादा अगर कोई चीज़ सेविंग है तो उस पर आपको ज़कात है, ठीक है। 585 ग्राम्स ऑफ सिल्वर, इसकी क्या कीमत होती, 40,000 रुपये तक जाएंगे आज के दौर में, इससे ज़्यादा पैसा अगर सेविंग में है जिस पर एक साल गुजर गया तो आपको ज़कात देनी पड़ेगी, याद रखिए, ठीक है। तो उस एतबार से हज के लिए हो, निकाह के लिए हो, खुद अपने निकाह के लिए हो, बच्चियों के निकाह के लिए हो, किसी काम के लिए हो, घर खरीदना हो, हर साल आपको ज़कात, इसलिए कि शरीयत में ज़कात सेविंग्स पर है, इनकम पर नहीं। रहा आपका दूसरा सवाल कि ये क्या वालदैन के रिश्तेदारों को दे सकते हैं जबकि वालदैन नापसंद करें, अगर वालदैन का रिश्तेदार मुस्तहक है और आपको लगता है कि उनके मुस्तहक होने की वजह से उनको देना चाहिए तो आप खामोशी से दे दें वालदैन को बगैर बताए, इसलिए कि वालदैन की नाफरमानी भी नहीं होंगी, आपका काम भी हो जाएंगे, तो वालदैन बाद में तो नहीं पूछेंगे ना उसको दिया क्या, ज़कात दे दिया आपको ये होगा। लेकिन अगर उनको पता है वो शख्स, या उनको ये पता है कि वो शख्स वाकई में ख़राब है या उनकी ज़कात जिंदगी भर लेके ख़राब किया, आपको नहीं बताऊंगा क्योंकि वालदैन ज़्यादा जानते हैं, तो पहले पूछ लीजिए। अगर वैसा शरई मसला नहीं, कुछ अना या कुछ अनबन, कोई झगड़ा होता है ना खानदानी असबियत, उस बुनियाद पर तो आप खामोशी देते, उनसे कहे किसी को बताना नहीं, कि देने में तो कोई हर्ज नहीं, क्योंकि अगर मुस्तहक है वाकई में तो बिल्कुल उनको देना चाहिए। रहा इसका कि उनकी नाराज़गी भी आप ना लें उनको टाल के, और अपना काम भी खामोशी से बनमुठी आप कर लें। किसी ने सवाल किया, द डस्ट एंड स्मोक दैट वॉज मैंशन एज वन ऑफ द असर ऑफ क़यामा, आई वॉन्ट टू नो दैट कैन इट बी द रिजल्ट ऑफ वॉल्केनिक इरप्शन एज साइंटिस्ट से। सवाल किया किसी ने कि जो आपने कहा धुएं के बारे में और धूल के बारे में, तो क्या ये भी हो सकता है कि कोई आतिश फिशा फटे जिससे ये काम हो। देखिए बहरहाल मैंने जो खयास किया था, गुमान किया था, वो अब्दुल्लाह इब्ने मसूद रजी अब्दुल्लाह इब्ने अब्बास रजी अल्लाह उस अमल पर कि रात में सितारा दिखा, तो उनके उस खौफ से मैंने ही किया, वल्लाहु आलम कुछ भी हो सकता है, ज़मीन के किसी आतिश फिशा से हो सकता है, आसमान के किसी पत्थर से हो सकता है, या कुछ ना भी हो तो अल्लाह उसको ला देगा,
یہ تو میں نے خالی ایک ان کے حدیث پر گمان کیا جو رات میں نہ سوئے اس فکر سے میں نے اس پہ رکھا تھا، ورنہ اس تعلق سے ہم نہیں جانتے، واللہ عالم، اللہ ہی بہتر جانتا کیسا ہوں گا، میں بھی ہو سکتا یہ ہو، ہو سکتا آسمان سے ہو، ہو سکتا کچھ نہ ہو، اللہ تعالیٰ اس کو بھیج دیں، واللہ عالم۔ کسی نے ایک سوال کیا، کیا شق القمر قیامت کی کبری نشانیوں میں سے ہے؟ اگر ہے تو کیا اب ہماری توبہ قبول ہوں گی، کیونکہ شق القمر کا واقعہ ہو چکا ہے۔ دیکھیے چاند کا پھٹنا یہ بھی قیامت سے پہلے ایک نشانی ہے، پھٹنا، دو ٹکڑے پھٹنا اس کا۔ تو ان کا سوال یہ ہے کہ کیا ہماری توبہ قبول ہوں گی، تو دیکھیے چاند کا دو ٹکڑے ہونا، پھٹنا، یہ قیامت کی بڑی نشانیوں میں نہیں ہے، ٹھیک ہے؟ تو چونکہ بڑی نشانی میں ہے تو توبہ سے اس کا کوئی تعلق نہیں۔ اور چاند جو روایتوں میں آتا، خود رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں کچھ مفسرین لکھتے اور جو ہے سیرت لکھنے والوں نے لکھا کہ دو بار پھٹا ہے آپ کے زمانے میں ہی، ایک مرتبہ ایک دن اور دوسری مرتبہ جب قریش نے کہا تو کل جادو تھا تمہارا، آج کر کے بتاؤ، تو آپ نے دوسری بار بھی کیا، سیرت کا واقعہ، بہرحال دو بار ہو چکا۔ لیکن قیامت سے پہلے یہ پھٹ جائیں گا، اس سے پہلے وہ دو ٹکڑوں میں ہوا تھا، قیامت سے پہلے پھٹ جائیں گا، ختم ہو جائیں گا، رونق چھوڑ دیں گا، برباد ہو جائیں گے، ٹھیک۔ تو یہ لیکن کوئی بڑی نشانیوں میں سے نہیں ہے، لہٰذا اس سے توبہ کا کوئی تعلق نہیں ہے، کیونکہ آپ کے زمانے میں یہ ہو چکا ہے، لیکن توبہ سے اس کا کوئی تعلق نہیں۔ بڑی علامتیں جو ایک کے بعد ایک پیدر پہ آئیں گی وہ ابھی چونکہ نہیں آئیں، توبہ کے دروازے تب تک یہ ہماری اور آپ کی موت تک کھلے ہیں۔ کسی نے سوال کیا کہ شیطان کا کیا ہوں گا قیامت کے روز؟ تو بہرحال شیطان بھی جیسا حشر کی میں سب لوگ مر جائیں گے، مخلوقات وہ بھی مر جائیں گا، اس کے بعد وہ اٹھیں گا، اس کے بعد اس کے ساتھ کیا ہوں گا، اس کے تعلق سے اللہ رب العزت نے سورہ فاطر کے اندر فرمایا اور کہا آیت نمبر 6 میں، انما یدعو وحزبہ لیکون من اصحاب السعیر، کہ ہم میں اس کو اور اس کے ماننے والوں کو بھڑکتی ہوئی آنکھ کا ایندھن بنا دوں گا۔ سورہ فاتح سورہ نمبر 6 میں آیت نمبر سورہ نمبر 35 ہے، اللہ نے فرمایا انما یدعو وحزبہ لیکون اصحاب السعیر، کہ میں اس کو اور اس کے ساتھیوں کو تمام کو اٹھا کر جہنم کی آگ میں ڈال دوں گا۔ تو روز قیامت شیطان جہنم کے اندر جائیں گے، یاد رکھیں، یہ قرآن کے اس بات سے واضح ہے، یاد رکھیے۔ تو قیامت کے روز شیطان جہنم میں جائیں گا، باقی قیامت سے پہلے تک وہ زندہ رہیں گا، جب سور پھونکا جائیں گا سب ختم ہو جائیں گے، وہ بھی ہو جائیں گا، پھر اٹھیں گا، اور اس کا اور اس کے پیروکاروں کا سب کا حال ہوں گا، کہ لیکون من اصحاب السعیر، یہ بھڑکتی ہوئی آنکھ کے ساتھی بن جائیں گے۔ جی السلام علیکم، آپ نے جو بتایا جو جانور نکلنے والا ہے تو کیا وہ ایک ہی ہوگا کیا زیادہ؟ میں نے ایک سوال کیا جو جانور کا میں نے تذکرہ کیا، تو کیا وہ ایک ہوں گا یا ایک سے زیادہ ہوں گے؟ تو دیکھیے حدیث میں واضح تذکرہ وہ ایک جانور ہوں گا اور وہ گھومیں گا، بول کے الفاظ، ٹھیک، اور وہ لوگوں کو نشان لگائیں گا۔ تو اس حدیث کا جو ظاہری معنی ہے وہ ایک جانور پہ ہے، تو لہٰذا ہم ایک سے زیادہ نہیں کہیں گے، وہ انشاءاللہ ایک ہی جانور ہوں گا اور وہ لوگوں کے ساتھ یہ سلوک کریں گا۔ کسی نے انٹرنیٹ سے سوال کیا، آپ نے کہا قیامت سے پہلے یمن، عدن، حضرموت سے آگ نکلے گی، کیا سب سے زیادہ گناہگار لوگ وہیں پر ہوں گے؟ دیکھیے سب سے پہلی چیز یہ، سوال کرنے والے غالب بارشید ہیں، ٹھیک، بہرحال سعودی عرب سے، تو انہوں نے سوال کیا تھا کیا جو آگ نکلیں گی تو کیا وہاں گناہگار لوگ ہوں گے؟ دیکھیے میں نے اس سے پہلے اس کی پوری وضاحت کی تھی کہ کوئی بھی قیامت کی علامت برے اور اچھے سے تعلق نہیں رکھتی ہے، سوائے اس کی کہ اگر وہ اچھے عمل سے تعلق ہے تو اچھا ہے، برے سے تعلق ہے تو برا ہے۔ اللہ رب العزت کی یہ مرضی ہوں گی کہ آنکھ کو وہاں سے نکالیں گا، اور یہ آنکھ جلائیں گی نہیں نا، اگر جلاتی تو پھر سزا کے طور پر ہوتی، ٹھیک ہے، تو یہ آنکھ جلائیں گی نہیں۔ ابھی اللہ کی مرضی ہے کہ اللہ اس کو یمن سے نکالیں گا، یہ اللہ کی مرضی ہے کہ دجال جو یمن سے لے کر جو شام کے کسی جو جزیرے پہ ہے، لیکن اس کا ہرگز یہ مطلب نہیں ہے کہ وہ علاقہ بہت خراب ہے، وہاں گناہگار لوگ ہوتے ہیں، وہاں سے آگ نکلیں، ہرگز نہیں۔ یہ تو ایک علامت ہے جو مومنوں کو بتا دی گئی کہ آخرت سے پہلے جو آگ نکلیں گی وہ یہاں سے ہوں گی اور لوگوں کو مقام محشر کی طرف جمع کریں گے، لیکن ہرگز مانا نہیں کہ گناہگار ہوں گے، اس لیے کہ جب یہ نکلیں گی عمر گناہگار لوگ ہی ہر طرف ہوں گے، صرف ایک مقصود ہر طرف ہوں گے، لیکن اللہ کی مرضی ہوں گی کہ وہاں سے آگ کو نکالے، حالانکہ گناہگار لوگ ہر طرف وہاں موجود ہوں گے اور وہ جمع کر کے لوگوں کو اوپر کی طرف جو ہے شام کی طرف لے جائیں گے۔ جی السلام علیکم، قیامت کی نشانی میں سے یہ بھی ایک نشانی ہے کہ آسمان جھک جائیں گا؟ میں نے سوال کیا قیامت کی نشانی میں سے ایک نشانی ہے کہ آسمان جھک جائیں گا؟ تو دیکھیے سب سے پہلی چیز تو یہ، آسمان جو ہم بولتے ہیں عربی زبان میں، یہ اللہ رب العزت کے بنائے ہوئے پہلے دوسرے تیسرے ساتھ، یہ جو سامنے جو دکھتا ہوا یہ آسمان نہیں، آسمان جھکنا، آسمان گرنا، اس معنی میں ہم لے سکتے کہ آسمان سے چیزیں گریں گی یا کائنات لپیٹ لی جائیں گی، لہٰذا ایسی کوئی نشانی تو نہیں کہ آسمان جھک جائیں گا، پھٹ پڑیں گی بول کر سمندر ابل پڑیں گے، آسمان پھٹ پڑیں گے، مطلب آسمان سے چیزیں گریں گی، آگ ابلیں گا، یہ اس طرح کے معاملہ ہو سکتا ہے، لیکن آسمان کا جھکنا بہرحال یہ کوئی قیامت کی نشانی یا علامت میں سے نہیں۔ کسی نے ایک اچھا سوال کیا پردے سے متعلق، اگر کوئی رشتہ ہو
और उसके घर वालों को लड़की पसंद हो, देन बाद में लड़का देखकर लड़की को रिजेक्ट कर देता है, तो उसमें पर्दा नहीं रहता है। तो इस सूरत में एक लड़की को और उनके घर वालों को क्या करना चाहिए? देखिए, सबसे पहली चीज, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाया कि कोई भी शख्स, कोई भी मर्द किसी भी खातून को नहीं देख सकता सिवाय उस शख्स के जो निकाह का इरादा रखता हो। अगर तुम्हारा किसी से निकाह का इरादा हो तो उसे देखना अगर मुमकिन हो तो देख लो, ठीक है। लेकिन जाहिर जो बात वो यही है कि देखकर उसको इख्तियार है हाँ और ना कहने का, देखना इसीलिए तो है ना, है ना। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक सहाबी आका अल्लाह के रसूल, मैंने एक अंसारिया से निकाह तय कर लिया है, तो कहा क्या तूने इसे देखा? तो कहा नहीं, मैंने इसको नहीं देखा। तो कहा देख ले, अंसारी औरतों की आंखों में उमन एक नुक्स होता था, उनकी एक आंख ढलती भी होती थी, देख ले वरना ऐसा ना हो पहले तो निकाह कर ले और बाद में फिर उसको जिंदगी भर बोलता रही तेरी आंख ऐसी मैंने देखा नहीं, तेरी आंख ऐसी मैंने देखा नहीं। तो कहा देख ले, समझे। तो उस सहाबी जाकर देख ले, कहा पसंद है मुझे तब भी, ठीक है। तो गुआ उस सहाबी को तब इख्तियार था ना ना और हाँ बोलने का। बहुत से लोग ये गलतफहमी होते हैं कि लड़के के वालदैन को लड़की पसंद आ गई तो आप लड़के ने हाँ ही बोलना तो दिखाएंगे उसको, तो फिर फायदा क्या हो दिखाने का, फायदा क्या हो जो ऑप्शन नहीं बाकी उसके पास, तो वो देख सकता है। यहां जो लड़की उसके सामने आ रही है जिसके बुनियाद पर लड़की को देख रहा है, ये शरीयत ने बेपर्दगी नहीं मानी है, ये शरई उज्र और जरूरत है। अब जहां देखना है वहां नहीं देखते, जहां नहीं देखना है वहां पूरी आंखें ला घूर घूर के देख रहे है नहीं। अब एक सवाल लड़कियों की तरफ से भी आता, कभी लड़की लड़के को कब देखे? अभी तभी तो देखेंगे ना जब लड़का उसको देख रहा है। अब अलग से एक सेशन रखेंगे लड़के का सेशन फिर लड़की का सेशन, तभी लड़की भी रिजेक्ट कर सकती है, और सिर्फ लड़का देखकर रिजेक्ट नहीं करेगा, लड़की को मुकम्मल चॉइस है कि रिजेक्ट कर दे उसको, रिजेक्ट कर दे उसको पसंद नहीं है, ठीक है। तो लिहाजा ये बेपर्दगी में शुमार नहीं होगा, इसलिए कि ये शरई जरूरत के तहत है। लेकिन इसमें शर्त सिर्फ ये है कि लड़की के साथ उसका महरम होगा और उसको सिर्फ लड़का देख सकता है, लड़के के अब्बा, चाचा, मामू, ताया, भाई, दोस्त, रिश्तेदार सब बैठे और लड़की को बुलाते, अब वो लड़की बेचारी आ जाती और इन्हें नीचे मुंडी करके बैठा रहता। उसके बाद जब निकल जाते तो फिर चाचा बोल रहे भतीजे जबरदस्त, भांजे तू तो हाथ मार दिया सबसे आगे निकल गया, भैया क्या चॉइस है। अब ये बोलता अच्छा इतनी अच्छी मैंने देखा ही नहीं थी, तुमने देखा नहीं, मैं नीचे देख रहा था, मैं नीचे देख रहा था यार, शर्म आ रही थी मेरे को, जहां देखना है वहां नीचे देख रहा था, अब जहां नहीं देखना तो कॉलेज दरवाजे पे खड़ा हुआ है, एक एक को स्कैन कर रहा पूरा, क्या पहन के आ रही, क्या पहन के जा रही, कल गाड़ी कौन सी थी, आज छोड़ने कौन आया था, और तफसीरात ले रहा। तो भाई यहां देखिए जाकर, यहां बेबर तो सिर्फ लड़का आए लड़की को देखे और उसको पूरी चॉइस है हाँ और ना कहने की, ये बेपर्दगी नहीं है, ये बुराई नहीं है, ठीक है। इसमें इंशाअल्लाह अजीज कोई हर्ज नहीं होगा और यहाँ लड़की को गुनाह नहीं मिलेगा। दूसरा जो है वो सहाबी को आपने फरमाता देख सकता है तो देख ले, वैसे ये भी बात बता चलती है, अगर कोई तरीका है देखने का और जरूरी नहीं आमने सामने, कोई और भी तरीका है जहां देख सकता है तो वो देखना भी दुरुस्त है, ठीक है। वरना बहुत से लोग बोलते हैं हाँ लड़की को रिश्ता भेजा और वहां जाके कॉलेज में देख रहा है उसको, अगर कॉलेज में वो चेहरा खोलती है और वहां वो देख ले सकता है तो ये अच्छा है, खामोखा एक रस्म रखना, प्रोग्राम लोग गया देख लिया और बोल सकता है कि आप दिल भी नहीं दुखे हैं किसी का कि भाई नहीं मैंने देख लिया लड़की मुझे पसंद नहीं आ रही, खत्म हो गया। अब बुलाओ मेहमान ना वो भी नहीं होती, तो क्या फरमाए अगर तू देख सकता है तो देख ले, मतलब कोई इम्कान है कहीं ऐसा मौका मिले तो देख ले, ठीक है। तो ये भी हो सकता है, या फिर दूसरा आमने सामने बुलाकर लड़की का महरम उसके साथ हो और लड़के के साथ उसके घर की औरतें रह सकती है, उसमें कोई हर्ज नहीं, वो देखे उसके बाद उसको इख्तियार हाना बनने का, इंशाल्लाह ये बेपर्दगी में नहीं आएगा। अस्सलाम वालेकुम, मेरा सवाल ये है कि वो अभी लोग दावा करते हैं कि चांद पर बस्ती बनाएंगे, अगर कयामत के दिन लोग चांद पर रहे तो उनका क्या हाल होगा? अच्छा भाई ने सवाल किया कि लोग कहते हैं कि चांद पे बस्ती बनाएंगे और कयामत के दिन चांद पर होंगे तो क्या होगा, तो इंशाल्लाह इस हदीस के मुताबिक उनको लौटकर दुनिया में आना पड़ेगा, या तो चांद फटेगा तो वहीं खत्म हो जाएंगे पूरे 100%, या फिर दुनिया में आएंगे, बाकी वल्लाह आलम, अल्लाह बेहतर जानता है क्या वाकई इंसान बस्ती बसा सकेगा या नहीं सकेगा, कर भी लेता है तो बहरहाल पूरा मरकज तो दुनिया ही रहने वाली जमीन, वो या तो यहाँ आ जाएंगे या तो वैसे वहां के वहां बर्बाद हो जाएंगे, बाकी रहा मामला वल्लाह आलम, अल्लाह ही बेहतर जानता क्या होगा। किसी ने एक सवाल किया, जब जन्नत में औरतों को उनके शौहर मिलेगा और आदमी को हूरें, तो आदमी को बीवियां भी और हूरें भी मिलेगी, तो इसका क्या मामला है? देखिए दुनिया में
اللہ نے جس فطرت پر بنایا ہے آخرت میں فطرت نہیں بدلیں گی، حالات بدلیں گے۔ اللہ نے دنیا میں ہمیں جیسا بنایا ہے آخرت میں حالات بدلیں گے، فطرت نہیں چینج ہوں گی، ہمارا نیچر نہیں بدلیں گا، صرف حالات بدلیں گے، کنڈیشن چینج ہوں گی۔ کیسے؟ مثال کے طور پر دنیا میں ہم خرید و فروخت کرتے ہیں، کوئی چیز بیچتے اور لیتے ہیں، یہ الگ بات ہے، دھوکہ دھڑی وہ سود پر وہ کیا کیا ہوتا ہے الگ چیز ہے، لیکن جنت میں بھی فطرت نہیں رہیں گی، انسان خرید و فروخت کریں گے۔ آپ نے فرمایا جنت کے اندر بازار لگیں گے جس میں انسان خرید و فروخت کریں گے، کیا؟ واللہ اعلم، ہم نہیں جانتے، جنت کا معاملہ ہے، ٹھیک ہے، خرید و فروخت۔ بلکہ اس خرید و فروخت کے دوران ہی ایک شخص بولے گا اللہ نے ہم پہ بری نعمت دے دی، کیا بچی؟ تو پھر پتہ چلے گا اللہ کا دیدار نہیں ہوا، تو پھر لوگ اپیل کریں گے اللہ سے دیدار کے لیے، تو ہوں گا۔ اسی طرح حدیث میں آتا ہے انسان کی فطرت نہیں بدلیں گی، اللہ رب العزت انسان کو جنت دے دیں گا، وہ کہیں گے اللہ میرے کو بیل چاہیے اور ہل چاہیے، جوتوں گا میں زمین، اللہ کہیں گے جنت میں سب ہے نا، پھر کیا نا، میرے کو پھر بھی جوتنا ہے، اللہ کہیں جاؤ ٹھیک ہے لو جوتو، اس کو بیل اور ہل دے دیں گا، وہ کھیتی کریں گا، ضرورت نہیں رہیں گی، کریں گا۔ فطرت نہیں بدل رہی انسان کی، کھیتی کرنا، بیچنا چیزوں کو، خریدنا، فطرت نہیں۔ اسی طرح دنیا میں آدمی ایک سے زیادہ عورت سے نکاح کر سکتا ہے، کر سکتا ہے نا، یہ فطرت ہے، دنیا میں عورت ایک سے زیادہ نکاح کر سکتی ہے، ایک ساتھ بھائی ایک وقت دو شوہر رہ سکتے ہیں، نہیں، تو جنت میں فطرت نہیں بدلیں گی، آدمی بیویوں کے ساتھ حورے رکھیں گا لیکن عورت کو صرف شوہر ملیں گا، فطرت نہیں بدلیں گی۔ دنیا میں فطرت ہی ہے نا انسان کی کہ عورتیں مائل نہیں ہوتی، ایک شوہر ان کے لیے کافی ہوتا ہے، لیکن مرد مائل ہو سکتا ہے تو شریعت نے کہا تمہیں اجازت ہے نکاح کی، تو دنیا میں ایک سے زیادہ نکاح کر سکتا ہے، تو آخرت میں بھی فطرت نہیں بدلیں گی، حالت بدل جائیں گے کہ ایک نہیں 70 حوریں بھی مل سکتی ہے اس بیوی کے علاوہ، دنیا میں ایک بیوی تھی، 70-72 کی لفظ حوریں ملنے کے، یا پتہ نہیں لا تعداد حوریں ملیں گی، فطرت نہیں بدلی۔ لیکن دنیا میں عورت ایک سے زیادہ مرد سے ایک بیک وقت نکاح نہیں ہو سکتا، اس کے نکاح میں نہیں رہ سکتے، تو لہٰذا جنت میں بھی شوہر وہی ہوں گا۔ لہٰذا باقی تو دیگر نعمت تو آپ کے پاس ہے، آپ حوروں کی سردار بن گئی، عورتیں حوروں کی سردار ہوں گی اور سب سے خوبصورت ہوں گی، معلوم آپ کو حدیث میں آتا ہے کہ عورت سب سے خوبصورت ہوں گی دنیا میں، بیوی تھی حوروں کی سردار ہوں گی، اور وہاں یہ برائی نہیں، ورنہ لوگ سمجھتے جنت کا معاملہ ہے کہ جنت میں جا کے اچھا یہاں بھی تم ہے کیا، ارے یار ویسا نہیں، وہاں سب کینا برائی خرابیاں کمزوریاں سب ختم ہو کے ہم پیور ہوں گے، لیکن فطرت نہیں بدلیں گی، حالات بدل جائیں گے صرف، کہ یہاں 4 تک کر سکتا ہے مرد، وہاں 72 بھی مل سکتی ہو رہے، فطرت نہیں بدلیں گی، حالات صرف بدلیں گے۔ دنیا میں عورت ایک سے زیادہ نکاح نہیں کر سکتی، بیک وقت اس کے دو شوہر نہیں ہو سکتے، تو لہٰذا جنت میں بھی وہ اسی طرح ہوں گی۔ تو عورتوں کو ان کے شوہر ملیں گے، اور وہ عورتیں جن کے شوہر ہمیشہ کے لیے پرماننٹلی جہنم میں جائیں گے، ان کو نکاح اللہ رب العزت دوسرے مومن مردوں سے کر دیں گا، ان کے لیے کوئی دوسری مخلوق نہیں، یاد رکھی، ان کے دوسرے مومن مردوں سے، اور اس لیول کے کیلیبر کے مرد ہوں گے جن سے ان کے نکاح ہو جائیں گے، اس برابر ایمانی اعتبار سے، ہے نا، ایمانی اعتبار سے ان کو وہ شوہر مل جائیں گے دنیا۔ اسی لیے بہت سے سلف صالحین ایک دوسرے کو دعائیں دیتے اللہ جنت میں نکاح کرے آپ کا، دعا کے طور پر، مطلب خوب آپ کو بیویاں ملے جنت میں، ٹھیک ہے۔ تو بہرحال فطرت نہیں بدلیں گے، صرف حالات بدلیں گے۔ جی السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ ٹاپک سے ریلیٹڈ لیکن دو سوال ہے فیض بھائی، ایک کر لیں آپ پہلے، پھر انشاءاللہ۔ جی ہاں، ایک ہی کر کے، یہ اکارڈنگ ٹو دا سولار سسٹم اور نظام شمسی کے اعتبار سے دنیا میں سورج جو ہے، تو آج یہاں پر فار ایگزامپل رات ہے تو امریکہ میں دن ہے، تو جب قیامت واقع ہوں گی اور آپ نے بتایا کہ مغرب سے سورج طلوع ہوں گا، تو پوری دنیا میں ایک ہی وقت میں ہو جائیں گا یا کچھ چینجز رہیں گے اس میں؟ میں نے سوال کیا، ہمارا جو سولار سسٹم ہے اس اعتبار سے تو دن ختم کہیں بھی نہیں ہوتا، یہاں دن ہے تو وہاں رات ہے، وہاں رات ہے، مطلب کہیں نہ کہیں دن چالو ہے۔ تو سورج جو نکلیں گا، جو میں نے کہا مغرب سے، تو کہا ایک ساتھ نکلیں گا یا کیا معاملہ ہوں؟ اب دیکھیے، یہ چونکہ حالات ایک ایسی چیز کے بارے میں بتائے جا رہے ہیں جس کو گمان کرنا میرے اور آپ کے لیے ممکن نہیں، تو وہ کیسا ہوں گا بایک وقت یا اسی طرح الگ الگ موقعوں پہ، جیسا الگ الگ موقعوں پہ دنیا میں ہم دیکھ رہے ہیں وہ نکلتا ہے، تو کیا ویسے الگ الگ موقع مغرب سے نکلیں گا؟ وہ اللہ عالم، ہم نہیں جانتے۔ چونکہ جیسا دجال کے واقعے میں ایک حدیث گزری تھی دجال کے، اس میں کہ دجال 40 دن تک دنیا میں رہیں گا، تو پہلا اس کا دن ایک سال کے برابر ہوں گا۔ صحابی نے پوچھا ایک سال کے برابر ہوں گا تو کیا ہم 5 وقت کی نماز پڑھیں گے؟ تو کہا نہیں، ایک سال کے برابر ہوں گا تو تم روز حساب لگانا، اس حساب کے مطابق ہر روز 24 گھنٹے کے حساب سے کیسی نماز پڑھتے ویسی پڑھنا چاہیے نا۔ تو پتہ چلا اتنا اب نارمل دن ہوں گا وہ کہ 355 ڈیز کا ایک دن ہے نا، ابھی کیسا ہوں گا؟ ایسا تو ہوتا نہیں عموماً ایک دن اتنا لمبا، وہ اللہ عالم، کیا سورج رک جائیں گا، ایک جگہ اسٹیٹک ہو جائیں گا، پوری دنیا میں رہیں گا؟ وہ اللہ عالم۔ مطلب یہ چونکہ قیامت سے پہلے کی نشانیاں ہیں، اور قیامت کی بڑی نشانیاں یہ فطرت سے ہٹ کر ہیں، یہ عام معمول سے ہٹ کر ہے، یہ ریگولارٹی سے ہٹ کر ارریگولارٹی ہے کچھ تو بھی، تو لہٰذا ممکن نہیں ہے کہ ہم پرسیو بھی یا سوچ سکے، سمجھ سکے ہاؤ کیسے ہونے والا ہے، لیکن جب کہہ دیا گیا تو ہم اس کو مان لیتے ہیں، کیفیت ہم نہیں جانتے،
الفاظ پہ ایمان لاتے ہیں, کیفیت ہم چھوڑ دیتے جب ہوں گی وہ لوگ دیکھیں گے. جی دوسرا سوال یہ ہے کہ آپ نے بتایا کہ علامت قیامت میں سے آگ جو نکلیں گی یمن سے اور لوگوں کو اکٹھا کریں گے ایک جگہ لے کے جائیں گے, اور ان کا معاملہ تین طریقے سے ہوگا کہ ایک لوگ تو خوف اور حیبت کے مارے جائیں گے, دوسرے اونٹوں پر اور وغیرہ سواریوں پہ جائیں گے, اور تیسرے لوگ جو پیدل جائیں گے. تو پیدل جانے والوں کا جو معاملہ رہے گا تو وہ چلیں گے تو آگ ان کے پیچھے پیچھے چلیں گے, اگر وہ رکیں گے تو آگ بھی ٹھہر جائیں گے, اگر وہ رات میں آرام کریں گے تو بھی آگ جو ہے تو ٹھہر جائے گی اور پھر دوسرے دن صبح چلے گی. تو اس الفاظ سے تو یہ پتہ چلتا ہے کہ دوسرے دن پھر سورج نکلے گا, تو کیا ایسا ہونا ممکن؟ جی بھائی نے سوال کیا کہ جو میں نے کہا کہ آنکھ جو پیدل چلنے والوں کے پیچھے چلیں گی حدیث میں آ رہا ہے اور رک رک کے چلیں گی. دیکھیے اس کی ترتیب تو بھائی میں پہلے بتا چکا, ترتیب دینا تو ممکن نہیں, کیسی ہم ترتیب دیں گے, کب کیا کیسے ہو رہا, کیا یہ واقعہ ایک ساتھ چل رہے ہوں گے سائملٹینیسلی, آگ بھی چل رہی سورج بھی ہو رہا زمین سے جانور بھی آ رہا, یا جو ہے یہ وقتاً فوقتاً کچھ وقفے اور گیپ سے ہوں گے, ہم چونکہ اسے کڑیاں نہیں جوڑ سکتے اس لیے ایکسپلینیشن مشکل ہے کیا ہو رہا ہوں گا. لیکن یہ بات طے ہے کہ جو پیدل آئیں گے آگے ان کے پیچھے چلیں گے, اور وہ چاہے رات ہو رکیں گے تو رک جائیں گی, دن چلیں گے تو چلنے لگیں گے, ہانکیں گی ان کو لے کر آئیں گی. اب اس معاملے میں سورج نکلتا اور ڈوبتا رہیں گا کیا ہوں گا واللہ اعلم, چونکہ ہم اس کے سیکوینس اور ان کی کیفیات بتا نہیں سکتے اس لیے کہ ممکن نہیں, ذہن اس کو بہت سی بار تو قبول ہی نہیں کریں گے اگر اس کو ہم ذہن میں ڈالے تو, لیکن بہرحال ہوں گی بس اس کو ہم سمجھ سکتے ہیں. اس کے ایکسپلینیشن بھی وہ محدثین نے نہیں دی, علماء کی کچھ اقوال بھی نہیں کیسا کیا, ترتیب جوڑنے کی کوشش کی پھر سب نے آخری میں کہا, اور یہ اصول بھی ہے واللہ اعلم بالصواب, اللہ ہی بہتر جانتا ہے بہرحال کیا معاملہ. اگر کسی کا علامت قیامت سے متعلق ڈائریکٹ ہوں گا تو سوال پہلے لے لیتا ہوں میں تاکہ وہ لوگ ویٹ نہ کریں. جی السلام علیکم, میرا نام الیاس ہے, میں یہ جاننا چاہتا ہوں کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام اور مہدی علیہ السلام جب آئیں گے دنیا میں تو کس امام کے مقلد ہوں گے, اور یہ انتقال کہاں ہوگا اور مدفون کہاں ہوں گے؟ بھائی نے ایک سوال کیا کہ امام مہدی اور عیسیٰ علیہ السلام یہ کس امام کے مقلد ہوں گے اور جو ہے کہاں مدفون ہوں گے. تو دیکھیں انتقال کہاں ہوں گے اور کہاں مدفون ہوں گے, تو انتقال اور تدفین واللہ عالم یہ ہم نہیں جانتے, ٹھیک ہے, تو کہاں انتقال کریں گے کہاں تدفین ہوں گی ہم نہیں جانتے. رہا معاملہ پہلے سوال کے حصے کا کہ یہ کس امام کے مخلد ہوں گے, تو دیکھیے سب سے پہلی چیز تقلید کوئی واجب چیز نہیں ہے جو سب کو کرنا ہے یا کوئی ضروری چیز نہیں, یاد رکھیے. بہت سے لوگ باور کرتے ہیں, ایسا گھماتے ہیں کہ تقلید ضروری اور ایک امام کے پیچھے ہی چلنا ہے, ٹھیک, باور لوگ گھماتے ہیں اس طرح سے کہ ضروری ہے, اور اس تقلید کو ایسا بتاتے ہیں کہ چار مذہب ہے یہ, اگر تم یہ مذہب پہ تو یہ نہیں کر سکتے, یہ اس پہ تو یہ نہیں کر سکتے, یہ اس پہ تو یہ نہیں کر سکتے, پھر بولتے ہیں کہ چاروں برحق ہیں, پھر لیکن ایک کے پیچھے تقلید کرنا ہے. تو سب سے پہلے شریعت نے مجھے اور آپ کو اتباع کرنا ہے, تقلید نہیں کرنا ہے. تقلید کا معنی ہوتا ہے خلائدہ سے لفظ آتا عربی میں, جس کا معنی ہوتا ہے پٹا ڈالنا, جیسے کہ ایک جانور کے گلے میں کچھ ڈال کے آپ گھسیٹ کے لے جاتے ہیں ایک رسی, اس کو بولتے ہیں تقلید. خلائد عربی میں یہ لفظ قرآن نے بھی استعمال کیا, وہ جانور جن کو خلائد جانور حدی کا جانور جو ہوتا تھا اس کی پہچان کے لیے ان کے گلے میں پٹے ڈالے جاتے تھے. تو خلائد تقلید, شریعت نے اتباع کا حکم دیا, اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں جب بھی لفظ آیا اتباع کہ اطیع اللہ و اطیع الرسول کا لفظ آیا, تقلید کا لفظ نہیں آیا کہیں بھی, تقلید کہیں بھی نہیں یاد رکھے. تو شریعت میں اتباع ہے, ٹھیک ہے, اتباع ہے. اچھا اب بہت سے لوگ کہ تقلید جو تقلید نہ کرے اس کو بولتے غیر مقلد, تقلید نہیں کرنے والا, سمجھا, یہ لفظ بہت چال بازی سے بنایا گیا ہے. رات کا الٹ کیا ہوتا ہے؟ نہیں, غیر رات. دن کا الٹ کیا ہوتا ہے؟ غیر. یہ لایا انہوں نے کہ تو مخلد کا الٹ کیا ہوتا ہے؟ نہیں, مخلد کا الٹ ہوتا ہے متبع, اتباع کرنے والا, اس لیے کہ رات کا الٹ دن ہوتا ہے, ٹھیک ہے. تو مخلد کا الٹ ہوتا ہے متبع, غیر مخلد نہیں ہوتا, ٹھیک ہے. تو کوئی کہے آپ تو ہم متبع ہیں, ہم اتباع کرتے ہیں, اور ان تمام کی اتباع اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے ماتحت ہے, جنہوں نے جس نے ان کی اتباع کی اللہ کے رسول کی, ان تمام کی اتباع بھی ہم کرتے ہیں, ٹھیک ہے. اس معاملے میں کوئی ایک امام ہمارے لیے کوئی ضروری نہیں. اور رہا مسئلہ جب تقلید واجب ہی نہیں ہے, تو رہا معاملہ پھر کس امام کی وہ اتباع کریں گے جس پر خود وہی آئیں گی عیسیٰ علیہ السلام. چونکہ میں جانتا ہوں ایسی بہت ساری بحثوں سے کتابیں بھری ہے جس میں یہ لکھا گیا کہ امام مہدی اور عیسیٰ علیہ السلام یہ دونوں حنفی ہوں گے. سبحان اللہ, ایک نبی جس پر وہی آ رہی ہے وہ بھی کیا حنفی بنے گا؟ وہ اتباع نبی کی کریں گے, آپ سب کی امتی ہونے کی ان کی خواہش تھی, کسی کے مختلط کرنے دنیا میں نہیں آئے ہوں گے وہ لوگ, ان پہ ڈائریکٹ وہی آ رہی ہے عیسیٰ علیہ السلام پر. تو یہ متبع ہوں گے نصور اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے, کسی کے مخلد نہیں ہوں گے. اور شریعت نے مجھے اور آپ کو اتباع کا حکم دیا, تخلید کا حکم نے دیا. خود اللہ رب العزت نے سورہ یوسف کے اندر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی اور صحابہ کی صفت بتائی اور فرمایا
قل هذه سبيلي ادعو الى الله, کہہ دو نبی یہ میرا طریقہ میرا راستہ ہے, میں لوگوں کو اللہ کی طرف بلاتا ہوں. على بصيرة, کھلی ہوئی آنکھوں سے, کھلی ہوئی عقل سے, اور تقلید اندھا پن ہے, آنکھ بند کر کے چلنا ہے. على بصيرة انا ومن اتبعني, میں اور میرے صحابہ کھلی آنکھوں سے, کھلی دلائل سے, روشن دلائل سے لوگوں کو اسلام کی طرف بلاتے ہیں, اسلام پر چلتے ہیں. انا ومن اتبعني, تو یہاں آنکھیں کھلی رکھنے کا حکم دیا, تقلید میں آنکھیں بند کرنا پڑتی ہے. ٹھیک ہے, تو شریعت میں ہم کو اتباع کا حکم ہے. اب لوگ کہتے تقلید, آپ کہہ رہے ضرورت نہیں ہے, واجب نہیں ہے, تو پھر آپ بھی تو فلاں امام کی سنتے ہیں, فتاوے ان سے مانگتے ہیں. کسی سے اگر جو بات اللہ کی کتاب اور اس کے رسول کے ماتحت کوئی بھی شخص اگر کوئی بات کہے, اگر درست ہے تو ماننے میں کوئی حرج نہیں, وہ تقلید نہیں, وہ اتباع میں شامل ہوتا ہے. تقلید کیا ہوتا ہے کہ اگر کوئی کہے کہ یہ بات سنت سے ثابت ہے اور یہ بات فلاں امام جس کا مقلد ثابت ہے, تو وہ بولتا میں یہ نہیں مانوں گا, یہ مانوں گا اس لیے کہ میں فلاں امام کا مقلد ہوں, یہ ہے تقلید. اتباع یہ ہے کہ اگر اللہ اور اس کے رسول کے مطابق چار امام, اس کے علاوہ بھی امام یہ کہے فلاں چیز ہے, اس کو مان لے وہ متبع ہے. اتباع یاد رکھے, تو ہمیں اتباع کا حکم ہے. اور دونوں امام مہدی اور یہ, خود مہدی کا معنی ہدایت یافتہ ہے, یہ کوئی کسی کی جو ہے تقلید کریں گے. امام مہدی کو مہدی کیوں کہتے ہیں؟ ماں ہدایت, ہدایت کے ساتھ آئیں گے, ہو اس لیے مہدی ہو, نام تو محمد ہے ان کا, ہے نا, نام نہیں ہے, تو وہ خود ہدایت یافتہ ہے. اور دوسرے تو عیسیٰ علیہ السلام, وہی آئیں گے ان کے پاس, تو یہ دونوں جو ہے متبع ہوں گے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے, نہ کہ کسی کی تقلید کریں گے. السلام علیکم, میرا سوال یہ ہے کہ جب عیسیٰ علیہ السلام اتریں گے تو ان کی جہاں تک نظریں جائیں گی وہاں تک کے منافق مرنا شروع ہوں گے, تو کیا منافقوں کے بچے بھی مریں گے؟ کیونکہ کوئی بھی بچہ جب پیدا ہوتا ہے تو اسلام پر ہی پیدا ہوتا ہے, اور جو جب اس کو جو مذہب کی تعلیم دی جاتی ہے تو اس طرف راغب ہوتا ہے. میں نے سوال کیا کہ جب عیسیٰ علیہ السلام کی نظریں جائیں گی تو منافقوں پر بھی جائیں گی, تو کیا ان کے بچے بھی مر جائیں گے؟ اس لیے کہ بچے تو فطرت پر ہوتے ہیں. تو دیکھیے, سب سے پہلی چیز, بچے جو ہوتے ہیں وہ فطرت پر ہوتے ہیں, اور بچوں کا کوئی مذہب نہیں ہوتا. شریعت میں جو ہے بچے مستثنا ہیں جب تک کہ ان کے والدین نہ ہوں. تو اگر منافقین کے بچے ہیں اور وہ فطرت پر مطلب چھوٹے ہیں, تو ان کو وہ سزا نہیں ملیں گی. یاد رکھیے, سزا صرف ان کو ملیں گی جو خطا کار ہے, جو بالغ ہے, اور جو بچے نہیں ہیں اور جنہوں نے اختیار کیا اس نفاق کو. ٹھیک ہے, تو شریعت میں جو بچے ہوتے ہیں وہ فطرت پر ہوتے ہیں. اسی لیے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جنگوں کے اندر خاص آپ اعلان کرتے بچوں کو قتل نہیں کیا جائے گا, بچوں کو نہیں, اس لیے کہ بچے کسی کے بھی ہو, کافر کے بھی ہو, بچے فطرت پر ہیں, اور ہر بچہ فطرت پہ پیدا ہوتا مسلم ہوتا ہے. لہٰذا ان کے بچے نہیں, صرف خالص منافق مارے جائیں گے, ان کے بچے اور وہ نہیں. اس نے ایک سوال کیا, جیسے حدیث میں ہے 73 فرقے ہوں گے اور ایک فرقہ جنت میں جائیں گا, اس فرقے کے اوصاف کیا ہوں گے؟ کسی نے ایک سوال کیا. تو دیکھیے, سب سے پہلی چیز تو یہ, جنت میں جو اس امت میں 73 فرقے ہوں گے, اس میں سے ایک جو جنت میں جائیں گا, اس تعلق سے خود صحابہ نے پوچھا تھا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم, کہا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم جنت میں وہ ایک فرقہ کون جائیں گا؟ تو آپ نے فرمایا اس روز جس پر میں اور میرے صحابہ ہیں وہ جنت میں جائیں گے. اس روز, ما انا علیہ و اصحابی, اس روز جس چیز پر میں ہوں اور میرے صحابہ ہیں وہ جنت میں جائیں گے. لیکن یہ کون ہوں گا؟ واللہ عالم. میں امید کرتا ہوں اللہ اس میں شامل کرے میرا اور آپ کا, میں دعویٰ نہیں کرتا ہوں کہ میں اس میں سے ہوں. یہ بات بڑی ہے, میں یاد رکھی. 73 فرقے ہوں گے, جنتی فرقہ وہ ہے, فرقہ ناجیہ وہ ہے جس جو اس دن جس پہ اللہ کے رسول اور صحابہ تھے اس سقیزر ان اعمال پہ ہیں, وہ جنتی لوگ ہیں. لیکن وہ کون سا گروہ ہے ہم نہیں کہہ سکتے, اس لیے کہ وہ کوالیٹیٹیولی چن چن کر آئیں گے, کوانٹیٹیولی جماعت کے ساتھ گھسیں گے نہیں, اندر چن چن کے اللہ نکالیں گے, ہر طبقے, ہر فرقے, ہر رنگت سے, ہر جماعت سے جو اس عقیدے پر تھے جو اللہ کے رسول کا اور صحابہ کا تھا, کوالیٹیٹیولی نکل نکل کر آئیں گے. ورنہ بہت سے لوگ دعوے دار ہو جاتے جنتی ہم ہی ہیں, صرف جنت کی بشارت ہے ہمارے لیے. اور جب ایک انسان اپنے آپ کو جنتی سمجھ لیتا ہے تو اصلاح کے پورے دروازے اپنے اوپر بند کر لیتا ہے, اس لیے کہ ہم تو جنتی ہیں, تم اصلاح کرو اپنی. تو صحابہ اس عقیدے پر ہی تھے. ایک صحابی کی موت کا وقت تھا, آپ صلی اللہ علیہ وسلم پہنچے, کہا کیا معاملہ ہے تیرا؟ ایمانی کیفیت دریافت کی, صحت کے اعتبار سے تو موت کے قریب تھے. تو کہا اللہ کے رسول بہت ڈر لگتا ہے, خوف ہوتا ہے اللہ کی جہنم اس کے عذاب سے. کہا ٹھیک, کوئی بات نہیں, تھوڑی دیر آپ بیٹھے رہے. پھر پوچھا اب کیسا لگتا ہے ایمانی کیفیت کے ساتھ؟ کہا لیکن اللہ سے امید ہے کہ اللہ ضرور رحم کریں گے اور جنت میں ڈالیں گے. کہا ہاں, جو ایسی موت مرا جو خوف اور امید کے بیچ میں ہے, ڈر بھی رہا ہے امید بھی ہے, یہ اصل موت ہے, یہ حقیقت پر مرا. یہاں دنیا میں دعوے دار ہے, میں وہ فرقہ ناجیہ سے ہوں, ہماری جماعت فرقہ ناجیہ سے ہے, ہے نا. یہاں کیا فرما رہے صاحب؟ جو اس پر مرا, جو شک مطلب جو اس پر تھا کہ اس کو ڈر بھی تھا اللہ کے عذاب کا جہنم سے, امید بھی کرتا جنت کی, اس کی نعمت اور رحم کی, وہ حق پر مرا. یاد رہے, ہم ہمیشہ یہ امید کرے کہ اللہ فرقہ ناجیہ میں شامل کرے. دعوے دار مت بنیے کبھی اس کی,
दावेदार बनने से इस्लाह के दरवाजे बंद हो जाते हैं। हत्ता कि अल्लाह रब्बुल इज्जत ने ये जो है यूसुफ अलैहिस्सलाम की मौत का तस्करा किया। यूसुफ अलैहिस्सलाम बड़े बरगजीदा नबी है, याद रखिए, उलूरातुन पैगंबरों से नहीं लेकिन बरगजीदा नबी है, बुजुर्गी वाले नबी है। और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इनके नसब की तारीफ की कि अगर कोई खानदान अगर किसी का है तो यूसुफ का है, यूसुफ इब्ने याकूब इब्ने इसहाक इब्ने इब्राहिम, इससे अच्छा नसब किसका, चार एक के बाद एक पूरे नबी। अगर किसी का शिजरा है नसब कोई फख्र कर सकता है तो यूसुफ को हक है, चार चार तीन तीन नबी उनके ऊपर, खुद नबी बाप नबी दादा नबी परदादा नबी डायरेक्ट पूरे, ये भी नहीं कि नस्लों में कोई आया होगा। ठीक है, अब ऐसे आदमी हो तो कितना जाम होना अपने ऊपर, यहां तो छोटे मोटे किसी से रिश्ता जुड़ रहा है, अरे ले जाएंगे ना उन अपने को, उन्होंने ले जाने वाले। यूसुफ अलैहिस्सलाम क्या नसब है, क्या ताल्लुकात है, बेटे किसके हैं, पोते किसके हैं, पड़पोते किसके हैं, अंदाजा लगाइए। उसके बावजूद भी आपकी मौत का तस्करा कुरान ने किया, क्या फरमाया मानो मौत का वक्त करीब आया यूसुफ के, तो फरमाया जालनी मुस्लिमों वालहकनी बिस्सालिहीन, अल्लाह मुसलमानों में शुमार करना और नेकोकारों में मेरा शुमार करना, अल्लाह मेरा शुमार रोजे क़यामत जब मैं उठूंगा तो मुझे मारना माफ करना, फरमाया कि मुझे मौत आए तो मैं मुसलमान रहूं, वालहकनी बिस्सालिहीन और मेरा शुमार सालिहीन के अंदर हो, तवफ्फनी मुस्लिमों वालहकनी बिस्सालिहीन, अल्लाह मैं मरूं तो मुस्लिम मरूं और मेरा हिसाब व किताब रोज़े क़यामत सालिहीन के अंदर हो। ये बोला क्या, मेरे से अच्छा सब नसब किसका है, फिरके नाजिया से मैं हूं, मैं जन्नत में जाऊंगा तो कौन हकदार है फिर नसब नसब के एतबार से, खुद नबी बाप नबी दादा नबी परदादा नबी, खुद भी तो नबी है ना, खुद ऐसे वैसे भी नहीं है कि ये नबी नहीं है। उसके बाद फरमाया तवफ्फनी मुस्लिम हूं, मैं मरूं तो मुसलमान मरूं, वालहकनी बिस्सालिहीन और मुझे मेरा शुमार करना, मुझे डालना इसके अंदर जो सालिहीन है। और यही दुआ जब अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह उनकी मौत का वक़्त आया तो आप यही दुआ कह रहे थे तवफ्फनी मुस्लिम वालहकनी बिस्सालिहीन, जबकि ये शख्सियत अबू बकर सिद्दीक खैरुल बशर या अफजलुल बशर बादल अंबिया वल मुरसलीन, नबियों और जो है अंबियाओं के बाद सबसे बेहतरीन सबसे अफजल शख्सियत ये है, ये भी दुआ करते करते इंतकाल गए तवफ्फनी मुस्लिम हूँ, ए अल्लाह मुसलमान मरो वालहकनी बिस्सालिहीन, बस नेकोकारों में डालते। तो वो जन्नती फिरका कौन है, जो सहाबा किया आप समझो सहाबा के तरीके पे है, लेकिन उसका नाम और क्या, वल्लाहु आलम, हम उम्मीद करते हैं उसमें से हो, हम दावेदार नहीं उस चीज़ की, इसलिए कि बड़े अंबिया दावेदार नहीं थे तो मैं और आप कहाँ से दावेदार बने उसके। जी अस्सलाम वालेकुम, हमारा ये सवाल है कि सूरह फातिहे के बाद आमीन बोलना जायज है कि नहीं। देखिए भाई ने सवाल किया सूरह फातिहा के बाद क्या आमीन बोला जा सकता है, तो हाँ बिल्कुल सूरह फातिहा के बाद आप आमीन बोल सकते हैं, ये नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सुन्नत है। आपने हदीस में फरमाया जब इमाम सूरह फातिहा पढ़े गैरिल मग़ज़ूबि अलैहिम वलद्दाल्लीन बोले मुख्तदी आमीन कहे, अगर मुख्तदी की आमीन फरिश्तों की आमीन से आसमान में मिल जाए तो जो है उनके गुज़िश्ता गुनाह जो है माफ़ हो जाते हैं, तो लिहाजा आप बोल सकते हैं। लेकिन आमीन ये दुआ कबूलियत के मामले, आमीन क्या होता है दुआ के बाद बोलते हैं, तो उसका थोड़ा लिहाज रखे, वरना कुछ लोग जब आमीन बोलते हैं बस ऐसा आमीन बोलते हैं कि आजू बाजू वाले सब डर के वो हो जाते हैं कि क्या चल रहा है बोल के। यहाँ आमीन गुजारिश है, अल्लाह से दुआ के बाद इल्तिजा है, और इल्तिजा आजीज़ी से होती है, ये नहीं कि देना बोल के, एक फ़कीर आए और बोले देना कैसे नहीं देते तो आप नहीं देंगे, लेकिन एक फ़कीर आके आजीज़ी से बोलता है कि कुछ अगर दे दे, नजरें उसकी झुकी है और आजीज़ी करता है दीजिए, तो ये आजीज़ी है, तो अल्लाह के सामने दुआ है, तो लिहाजा आमीन बोल सकते हैं और जहर में बोल सकते हैं, मैं दिल की बात नहीं कर रहा हूँ, जहर में बोलिए लेकिन चिल्लाना दुरुस्त नहीं, आमीन भरल नमाज में बोलना ये सुन्नत रसूल है। अस्सलाम वालेकुम, फैज़ भाई आप सब ने फरमाया कि क़यामत के दिन जो बंदा बोले, तो आप सब ने फरमाया क़यामत के दिन जो बंदा टखनों के नीचे पैंट पहनेगा तो आप सब उससे नाराज़ रहेंगे, उससे बात नहीं करेंगे, तो फिर आप सब दोज़ख़ में डालेंगे कि जन्नत में। देखिए भाई ने एक सवाल किया कि रोज़े क़यामत वो शख्स जो मुज़बिल इसबाल करता टखने से नीचे कपड़ा पहनता उसके ताल्लुक़ क्या है, हदीस में अल्फाज़ है अल्लाह उस पर रहम नहीं करेगा, अल्लाह उससे बात, रसूल अल्लाह का कोई ताल्लुक नहीं इस मामले में, जन्नत जहन्नुम का जो मामला है नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इसमें कोई इख्तियारात नहीं सिवाय इसकी कि अल्लाह ही इख्तियार देंगे सिफारिश का और करेंगे, इसके अलावा कुछ भी नहीं है। ठीक है, तो अल्लाह रब्बुल इज्जत नाराज़ होंगे ऐसे शख्स से, उससे कलाम नहीं करेगा, उससे बात नहीं करेगा, उसके उस पर रहम नहीं करेगा वो शख्स। तीन बताया हदीस में, एक पैसा दे के जतलाए मदद करके, दूसरा मुज़बिल इसबाल अपने टखनों को नीचे, और तीसरा वो औरत जो दूसरों की औलाद को जिना करे और औलाद तो कहे तुम्हारी औलाद है, दूसरों के बच्चे जो है अपने शोहर के नाम पे करे, तो मुज़बिल का लफ्ज़ है इसबाल, मतलब कोई भी चीज़ जो टखनों से नीचे लटकती हो उसको मनाए। अब बहुत से लोग बोलते हैं नहीं हदीस में तकब्बुर से करने वाला, मुझे बताइए आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पूरी जिंदगी किया नहीं किया, आपको तकब्बुर था,
अच्छा, सहाबा ने पूरी जिंदगी किया नहीं किया? किया, उनको तकबर था नहीं, हमको तकबर नहीं। अच्छा ठीक है, फिर ऊपर कर लीजिए ना। नहीं ऊपर नहीं, फिर तकबर है आपको। नीचे नहीं, नहीं ऊपर कर लीजिए ना, फिर तकबर है। नहीं वो नहीं कर सकता, फिर तकबर है आप। लोग बोलते हैं हमको तकबर नहीं है, तो ऊपर कीजिए ना फिर। नहीं नहीं वो नहीं कर सकता, तकबर है फिर आपको। ऊपर नहीं क्यों नहीं करा फिर आपने? सिंपल है बिल्कुल, ये हदीस वाज़ह है बिल्कुल कि ऊपर मुजबिल। और ये नहीं कहा तकबर से इसबाल, गैर तकबर से इसबाल, मुजबिल का लफ्ज़ सिर्फ हदीस के अंदर मुजबिल, ठीक है। तो लिहाजा ये वाजिब है हमारे लिए कि अपने इजार को, पतलून, पैजामा, लुंगी, जो जो पहनते हैं लोग, वो टखनों से ऊंचा रहे, याद रखिए। अगर नहीं होगा तो अल्लाह रब्बुल इज्जत उस शख्स को माफ़ नहीं करेगा। जो तकबर से नहीं करेगा उसकी सजा और सख्त होगी, जो बगैर तकबर की भी करेगा उसके लिए भी सजा जहन्नुम की, याद रखिए। तकबर से करने वाले के लिए तो है ही, इसके लिए भी है, इसलिए कि इत्तेबा रसूल में हमारे लिए ज़रूरी है। और ये इतना सख्त अमल था कि उमर इब्न खत्ताब रज़ी अल्लाह उनको जब शहीद किया गया, आपका पेट कटा हुआ था, दवा दारी तो पेट से निकल जाती, उस हालत में एक शख्स दौड़ता हुआ कामिर मोमिनीन, खुशखबरी हो आपके लिए, आप दुआएं करते अल्लाह से कि अल्लाह आपको शहादत दे और मदीना दे। अल्लाह ने आपको शहादत भी दी, मदीना भी मिला। तो उमर इब्न खत्ताब रज़ी अल्लाह ने उस शख्स को देखा, उस नौजवान को, उसका इज़ार नीचे था, कहा तेरा इज़ार पहले ऊपर ले, बाद में बात करेंगे। उस हालत में जख्म की, अगर ये अहम बात ना होती तो आप दूसरी बात करते उससे, उसको इज़ार ऊपर लेने लगाया उसकी बात बात। दूसरा वाक़या, आपके दौर में आप मस्जिद के बाहर खड़े होते और कभी चाबुक दुर्रा होता साथ में, कभी कुछ लोग होते कैंची ले खड़े होते, जब लोग मस्जिद से निकलते नौजवानों को देखते आप, किसका नीचे लटक रहा? ताबईन में से किसके नीचे इज़ार है? जब इज़ार लटकता तो बुलाते उसको। एक ताबईन एक बार आया, उनका इज़ार लटक रहा था, जूं ही देखा अमीर मोमिन को, ऊपर कर लिया जल्दी से। अमीर मोमिन ने कहा आप नहीं चलेंगे, इधर आओ। कहा अमीर मोमिन नया है, कहा नहीं चलेंगे, इधर आओ। कहा अभी बनाया था, कहा इधर आओ, गलती से हुआ, कहा इधर आओ। उसको बुलाया और हुक्म दिया काट दो। जब काट दिया तो कहा अमीर मोमिनीन मैंने कर लिया था ना ऊपर, गलती से हुआ। तो कहा अल्लाह के रसूल की हदीस तूने क्या ये नहीं सुनी कि जब किसी को ताकत हो तो बुराई को पहले हाथ से रोके, फिर जबान से रोके, फिर दिल में बुरा। अल्लाह ने मुझे ताकत दी इसलिए हाथ से रोका पहले मैंने, अगली बार चांस ही नहीं है आदमी को। तो उमर इब्न खत्ताब ऐसा जालिमाना काम क्यों कर रहे थे? पूछना चाहिए, तू तकबर से कर रहा? नहीं, चल निकल जा। तू तकबर से कर रहा? हाँ, चलते रहे काटो। हाँ, तकबर से सबको कॉमनली चेक करते थे आप, कौन निकल रहा उसमें से बाहर, और काटने लगाते थे। तो ये बादी से ही दलील है हमारे लिए, सहाबा का तरीका हमारे लिए दलील है। और सुन्नत ऐसी छूटती जिंदगी से, अदर एक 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 चलता ना, ये चलता ना, इसको ऐसा है, उसको वैसा है। अब दूसरी लोग लाते हैं, अब जब बहाने बहुत रहते हैं, अबू बकर सिद्दीक का टखनों से नीचे रहता था रजी अल्लाह, हाँ है हदीस में ऐसे अल्फाज, अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह का इजार जो है टखनों से नीचे लटकता था। तो अबू बकर सिद्दीक इत्तेबा करते आप, माशाल्लाह कोई बात नहीं, सहाबी में से ये भी। तो अबू बकर सिद्दीक का एक लटकता सीधा वाला और उल्टा वाला ऊपर रहता था, वैसे लटका घुमा, एक नीचे और एक ऊपर। हदीस में अल्फाज है, अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह अन्हु बात के आधार में थोड़ा पेट आपका बड़ा हो गया था किसी मर्ज की वजह से, बड़ा, जिसकी वजह से जो बने हुए पैजामे थे पुराने आपके, वो आप पेट के नीचे बांधने की वजह से क्या होते थे, जरा नीचे आ जाते थे। तो आप उसको ऐसा पकड़ के हाथ से खोजते थे तो कभी ये खुल जाता था, एक ऊपर रहता था और दूसरा नीचे रहता था। तो एक साहबी ने कहा अल्लाह के रसूल आप तो कहते हैं मुजबिल इस्बाल करने वाला ऐसा ऐसा है, अपने साथी को तो देखो, दोस्त को अबू बकर को, उसका तो नीचे होता है। कैसा नीचे होता था? लेकिन हदीस में एक ऊपर और एक नीचे, वो भी खोसने की वजह से होता था, होता ना बड़ा पजामा आप खोसे तो एक आध सब झुकी जाता चलने में। तो अल्लाह के रसूल ने फरमाया अबू बकर को तकब्बुर नहीं है, तो अबू बकर की जिम्मेदारी तो अल्लाह के रसूल ने ले ली, मेरी राबकी कौन लेने वाला है? क्या फरमा हदीस, अबू बकर को तकब्बुर नहीं, तो वो तो जिम्मा ले लिया नबी ने, मेरा जिम्मा कौन लेगा? और अगर वो सुन्नत पे अमल करना अबू बकर सिद्दीक की, तो एक लटकाओ एक ऊपर से लाओ, माशाल्लाह भी खूबसूरत दिखेगा वो, है ना, एक करो। नहीं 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 वैसा नहीं, हम मतलब वो नहीं था, फिर क्या है, ये सुन्नत रसूल है, इसकी बड़ी अहमियत है, इस पर कोशिश करें। और फैशन के नाम पर तो सब करते हैं हम, सुन्नत के नाम पर नहीं होता है। माइकल जैक्सन नाचे 3/4 पहनेंगे तो सब पहनेंगे उसको, 3/4 अपना माइकल बाबा पहनता है वो, क्यों तो हम भी पहनेंगे, वो चलेगा, लेकिन सुन्नत के मुताबिक ऊपर पहने। अरे यार कपड़ा कम पड़ गया क्या, बने शायद हो सकता है बाहर से लाएंगे महंगा कपड़ा, कम पड़ गया तो छोटी सी ला लिया पैंट, नहीं। जब हम दूसरों की इत्तेबा में ये काम कर सकते हैं तो नबी की इत्तेबा में तो क्या कुछ नहीं कर सकते हैं, है ना। 3/4 लोग पहनते हैं ना, लेकिन सुन्नत का सवाब नहीं मिलेगा उनको, इसलिए कि वो किसी हीरो हीरोइन की इत्तेबा में पहनते हैं। वो सुन्नत की इत्तेबा में अगर आप पहने तो फिर पता चले कि हर पैंट आपकी ऊंची हो टकने से, समझे आप, इत्तेबा कीजिए। वरना दूसरों की इत्तेबा में तो हम फैशन के नाम पर तो करते हैं, सवाल ये कि सुन्नत के नाम पे भी कुछ अमल हम करें, और ये उन्हीं में से हम कोशिश करें। और ये एक बड़ी अहम चीज़ है, याद रखें, इंसान की शख्सियत निखर जाती है जो ऊंचा पहनता है ताकि टकने से, इसलिए कि उसकी शख्सियत वाजे होती है अवाम के अंदर, वो चलता फिरता एक नमूना होता है लोगों के लिए, लोग ताज्जुब से देखते हसरत से, कपड़े तो बड़े अच्छे दिखते हैं इसके, लेकिन ऊंचा क्यों है? फिर वो कहते हैं ये एक आदमी है जो उसूल वाला है, इसके कुछ प्रिंसिपल्स है लाइफ में जीने के, और उसके प्रिंसिपल्स में ये भी शामिल है, लोग रिस्पेक्ट देंगे, डिग्निटी देंगे आपको, ऑफर्स देंगे, पूछेंगे ऐसा आप क्यों करते हैं,
और आपसे जानना चाहेंगे इसका क्या माना है। आप जब उनको बताएंगे तो बड़े मुतासिर होते हैं कि अच्छा दीन की तालीम इतनी आला है आपकी कि आप तहारत के लिए और तकबर से बचने के लिए और कई फायदे इस बाल की अनगिनत फायदे याद रखें, मुझे बोलने की जरूरत। तो बहरहाल कोशिश करें कि हर शख्स उसको करे, प्रैक्टिस में ला ले, एक मामूल बना ले। और ये कोई बुरी बात नहीं, आजकल टेलीफोन तो लोग पहनते, तो आज तो कुछ नहीं, कहीं 10-20 साल पहले बहुत मुश्किल होता जो ऊपर पहनते, लोग समझते थे यार पता नहीं क्या मसला है। अल्हम्दुलिल्लाह, तो कोशिश करे सुन्नत पे, वरना उस शख्स की माफी नहीं है। मेरा ये सवाल है कि जब भी कोई गैर मुस्लिम इस्लाम कबूल करता है तो वो कौन से इमाम को फॉलो करना चाहिए? मैंने एक सवाल किया कि अगर कोई नॉन मुस्लिम इस्लाम कबूल करे तो किस इमाम के पीछे चले? तो देखिए, उसके लिए वही एक इमाम है जो इमाम कायनात कहलाते हैं, जिनका नाम मोहम्मद बिन अब्दुल्ला है, ठीक, या मोहम्मद रसूलुल्लाह है, वही हमारे इमाम है। तो हमको उनकी इत्तबा करना चाहिए। उनके बाद अगर कोई मसला है जो किताब सुन्नत से वाज़े नहीं, फिर उसके बाद के दौर के किसी भी इमाम की अगर बात ले तो इंशाअल्लाह अज़ीज़ कोई हर्ज नहीं, ठीक है। असल चीज़ नबी की इत्तबा है, अगर उसमें कोई चीज़ वाज़े ना हो तो किसी इमाम का कौल लेना बहुत अच्छी बात है। इस दौर के लेने से अच्छा है पिछले दौर के लिए, इसलिए कि ज़ोहद तक़वे में हमसे ज़्यादा थे, तो लिहाजा उसमें कोई हर्ज नहीं। लेकिन किसी एक के पीछे चलना किसी के लिए भी कंपलसरी नहीं, तो उस नॉन मुस्लिम के लिए भी कंपलसरी नहीं। थैंक यू। अस्सलाम वालेकुम। इस्लाम में जो है 7 आसमान का जिक्र है, तो साइंस के लिहाज से अगर देखें तो साइंस ने कहा कि आसमान नाम की कोई चीज़ ही नहीं। मैंने एक सवाल किया कि कुरान ने कहा कि 7 आसमान है, जैसे बार बार आयत आती सबा समावती तिबाक, एक के ऊपर एक हमने 7 आसमान बनाए, साइंस के अतबार से नहीं। तो जो शरीयत आसमान बोलती है, साइंस वहां तक पहुंचा ही कहाँ? अभी हम तो खला में, अभी स्पेस में ट्रैवल कर रहे हैं, स्पेस के बाद फर्स्ट पहला आसमान, ये जो उदा उदा जो दिखता है इसको हम बोलते हैं आसमान की तरफ है, बोलकर ये आसमान नहीं है। तो पहला आसमान तो कायनात से उधर है, और उसके बाद 2, 3, 4, 5, ये नहीं है एक पे एक। बहुत से लोग तो इतने बेखौफाना बातें करते हैं कि नहीं, बोले जो एटमॉस्फेरिक लेयर्स है, टोपोस्फियर, आयनोस्फियर, ये लेयर्स बोले ये अलग अलग आसमान है, बेवकूफ़ी की बातें हैं सभी, ठीक। इसलिए कि अल्लाह के रसूल ने नबियों से मिले अलग अलग आसमान पे, तो क्या ये ट्रोपोस्फियर आयनोस्फियर पे आदम अलैहिस्सलाम और ईसा अलैहिस्सलाम और हारून अलैहिस्सलाम और इदरीस अलैहिस्सलाम है? नहीं। तो वो हमारी कायनात से दूर है, और कायनात इतनी बड़ी है कि इसको भी अहाता करना मुमकिन नहीं है। आज साइंस 200 to 300 billion लाइट ईयर्स तक देख सकती है, जब वहां तक भी कायनात है। अभी उसकी वसत पता नहीं क्या है, कितने नूरी साल, 200 से 300 खरब नूरी साल तक इंसान देख सक रहा है, और वहां भी कायनात अभी है बाकी, है ना, और ये बहुत दूर है, और उसके बाद आसमान है मेरे भाई, तो वो बहुत दूर है। तो साइंस जो कह रही वो आसमान बोल, तो उसको मालूम ही नहीं, चूंकि हम आसमान देख इतना दूर है, वो हम स्पेस में हैं, तो साइंस को नहीं पता। लेकिन जिस आसमान पर हम ईमान लाते हैं वो उसके बाद शुरू होते हैं, जहाँ दस्तक देना पड़ता है, जिसको दरवाजे हैं, जिससे फरिश्ते खड़े होते हैं, जिसमें अंबिया है, और मुख्तलिफ आसमानों पर आप सबने मेराज में अंबियों से मिले, वो बहुत दूर है, साइंस वहां तक ना पहुंच सकती है, ना कभी उसका अहाता कर पाएंगे जी। आसमान किस चीज से बना है? वल्लाह वालम बिस्सवाब, हम नहीं जानते किस चीज से बना है। मेरा सवाल ये है कि ये लड़कियों का और औरतों का कॉलेज वगैरह जाना कैसा है, क्योंकि बेपर्दगी बहुत वहां पर होती है जी। भाई ने एक सवाल किया कि औरतों का लड़कियों का कॉलेज जाना कैसा, वहाँ बेपर्दगी बहुत होती है। तो औरतों लड़कियों का कॉलेज जाना वैसा ही है जैसा लड़कों का कॉलेज जाना है जहाँ वो मुख्तलिफ काम करते बुरे, सेम है। क्यों? तो कभी कभार क्या होता है, ये बात को बहुत हवा बनाई जाती है, लड़कियां जिना कर रही, लड़कियों ने बुराई की। मैं सवाल करता हूँ किससे? हवा से। देना किससे की? अपोजिट कौन था? वो नहीं बोले लड़के बहुत जिना कर रहे हैं, सिर्फ लड़कियां इसलिए शामिल उसमें, ताली ये क्या से बचती है? लड़कियों इतने वो हो गए, इतने अफेयर कर रहे, किससे अफेयर कर रहे, किससे कर रहे? जानवरों से, चरिंद परिंद से, फरिश्तों से, जिनों से, किससे कर रहे अफेयर? तो बोलिए ना, आप लड़के बुरे हो गए, लड़के अफेयर कर, लड़कियों पर इल्जाम क्यों? तो अगर तालीम गाहों पर कुछ लड़कियां खराब काम करती है, कुछ लड़के खराब काम करते हैं, तो इससे पूरी उम्मत क्यों उनका नुकसान भुगते कि पूरी उम्मत की लड़कियां पढ़ाई बंद कर दे अपनी? बहुत से लड़के कॉलेज में गलत काम करते, तो क्या लड़कों की तालीम बंद कर देंगे? नहीं। तो तालीम एक अहम चीज है, आप उसका हल निकालिए कि आप कैसा उसको रोकेंगे, लेकिन आप तालीम से दूर रखकर क्या उम्मत को चाहते हैं कि वह अंधेरों में चली जाए? वो फन, वो उलूम जिसके अंदर उम्मत की औरतों को जरूरत है दूसरी औरतों के, आप ये उम्मत की लड़कियां कॉलेज नहीं जाएंगी तो कल डॉक्टर नहीं बनेंगी, टेलर्स नहीं मिलेंगे आपको, फिर क्या करेंगे? नहीं, फिर चुनके खास, तो फिर लड़कों में भी चुनके खास भेजो, बाकी को बंद कर दो कॉलेज जाना, लड़कियों पे क्यों पूरे इल्जाम? कुछ गलत लोगों की वजह से अगर ये हो रहा है, पूरा इल्जाम नहीं देना चाहिए। तो उनका तालीम हासिल करना एक अच्छी बात है, और कुछ उलूम तो आज वक्त की जरूरत है, वो वाजिब और उनके और फर्जी किफाया है सीखना। खयामत की तायुन इसलिए छुपाई गई मेरे नजर में यह है कि इंसान के लिए तौबा का दरवाजा कहीं बंद ना हो जाए और वो गफलत में ना पड़ा रहे,
इसलिए छुपा के रखी गई है। लेकिन दूसरी तरफ हमको ऐसी वाज़े निशानियां बताई गई आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जरिए जिससे हम अंदाजा कायम कर सकते हैं कायम कितनी दूर है अभी, जिसमें से एक निशानी लेते हैं कि 40 साल फुतवात का दौर रहेगा जिसमें इस्लामी हुकूमत पूरे दुनिया पर रहेंगी। तो एक आदमी की शौरी जिंदगी देखे तो 40 या 50 साल से ज्यादा नहीं रहती। तो मेरे लिए अगर मैं आज 30-35 साल मेरी उम्र है, अगर मैं ये सोचता हूँ कि यहां से आगे 40 साल तो कयामत आनी नहीं वाली, ये गारंटेड चीज है, क्योंकि 40 साल हुकूमत अभी कायम नहीं हुई है। तो इस तरह से फिर गफलत में पड़ने का तो मौका मिल जा रहा। तो एक तरफ तो कयामत की तायुन को छुपा के रखा जा रहा और दूसरी तरफ कुछ ऐसी निशानियां दिखाई जा रही जहां एक इंसान को पूरी उसकी जिंदगी तक के अरसे तक कयामत नहीं आने की गारंटी मिल जा रही। तो ये दोनों बातें एक साथ कैसी? और दूसरा सवाल हूरों के मुताल्लिक है। देखिए कयामत के ताल्लुक से जो छुपाया गया उसको, वो क्यों छुपाया गया वल्लाह वाला, उसकी हिकमत उल्मा बयान करते हैं कि वो तौबा का दरवाजा खुला रहे, आदमी अच्छे काम करते हैं, वो हिकमतें हैं, ठीक है। लेकिन हमको नहीं पता अल्लाह ने क्यों छुपाई, ये उसकी हिकमत का तकाजा है, ठीक है, कि उसने वो क्यों छुपाया और किस लिए वो क्या रहा। मामला ये कि एक आदमी अगर आज सोचे मैं कि मेरी उम्र 30 साल है, 60-70 साल से आदमी ज्यादा जीता नहीं 50-60 साल, तो इसके एतबार से 40 साल फुतवा दो तो कयामत मुझ पर कायम नहीं होंगी। लेकिन हदीस में वाज़े है हर इंसान की मौत उसके लिए कयामत है। तो आपके लिए और मेरे लिए मेरी कयामत हमारी मौत पर है। जो तब जिंदा रहेंगे, जो सबसे बुरे लोग होंगे, उस वक्त उन पर वो कयामत आएंगे, इस माने में याद रखिए, ठीक है। तो छुपाना, इसकी हिकमत क्या है हम नहीं जानते, हम नहीं जानते। मतलब उलमा ने बहुत सी हिकमतें दी है, लेकिन ये वजह नहीं है जो आपने कहा कि इसलिए कि उसमें तौबा का हो। ये अल्लाह की तरफ की बात है, अल्लाह ने क्यों छुपाया और कुछ चीजों क्यों जाहिर किया। और रहा मामला कि वो मेरे जिंदगी में नहीं आएंगी, अगर आप ये भी सोच रहे मेरी जिंदगी में नहीं आएंगी क्योंकि उसके बाद अदवार है फला है, तो कम से कम मेरी मौत तो आएंगी और वो मेरे लिए कयामत होती है, ठीक जी। बस वो जो आपने सवाल के जवाब में बताया, तो मैंने बहुत सारे उलमाओं से तहकीक की थी, तो मुझे ये बात बताई गई कि वो मेल और फीमेल दोनों वर्जन से उनके, यानी अगर जो मर्द जन्नत में जाएंगे उसके लिए औरत हुरे हैं और जो औरत जन्नत में जाएंगी उसके लिए मर्द हुरे। तो आपका जवाब बिल्कुल उससे अलग है, तो उसकी वजाहत थोड़ी देखिए। सबसे पहली चीज, हूर का लफ्ज जब भी आया कुरान में, सहाबा ने उसको मोनस में लिया, मुजक्कर में कभी नहीं लिया। अब चाहे जो भी कहता मांगा उसके लिए, सहाबा ने हमेशा उसको मोनस में लिया, फीमेल के उसमें लिया। और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जिंदगी में कभी एक भी सहाबी को नहीं कहा, सहाबिया को नहीं कहा तुझे हूर मिलेंगी, बल्कि एक भी नहीं ना वाकया। और मोनस में लिया, फेमिनाइन जेंडर है हूर, मस्कुलाइन नहीं, याद रखी। तो लिहाजा औरतों को क्या मिलेगा, तो सूरह बकरा ने कहा अजवाज मुतहरा पाकीजा जौज, और पाकीजा जौज में उनका शौहर या उनका निकाह कराया जाएगा। और मर्दों के लिए कहा हूर नाइन, उनको हूर मिलेंगी बड़ी बड़ी आंखों वाली। तो लिहाजा हूर ये फेमिनाइन ही है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मेराज में जिस हूर को देखा जो उमर इब्न खत्ताब की थी, फेमिनाइन ही था, मस्कुलाइन का लफ्ज है ही नहीं कहीं भी, ठीक है। तो लिहाजा अगर किसी ने कहा है तो वो आलिम से चूक हुई इसका मतलब। असल बात यह है कि सहाबा अकीदा हूर के ताल्लुक से फेमिनाइन था और वो फेमिनाइन जेंडर ही है। मैस्कुलाइन जो औरतों क्या मिलेगा, उनके शौहर या उनके शौहर ना हो तो फिर उनको जो है दूसरे से अजवाज मुतहरा के तहत दूसरे आदमी से निकाह कर दिया जाएगा। वाखिरु दावाना अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन, सुभान रब्बिक रब्बिल इज्जति अम्मा यसिफून, वसलामुल मुरसलीन, वल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन।